ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا فصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الجمعة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم إلى آخر السورة صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. دو یا تین ماہ قبل اسی جگہ پر سورہ صف کا درس ہو چکا ہے. اس سے قبل شہر میں دو مختلف مقامات پر سورہ تغابن کا درس بھی ہوا اور سورہ منافقون کا بھی. ان چاروں دروس کے ضمن میں ان سورتوں کے بارے میں جو 10 سورتیں یہ مدنی ہیں قرآن حکیم میں سورہ حدید سے لے کر سورہ تحریم تک، ان کے بارے میں بحثیت مجموعی چند باتیں میں نے کئی مرتبہ عرض کی ہیں، لیکن آج بھی تمہیداً ان کا اختصار کے ساتھ اعادہ کر رہا ہوں. قرآن حکیم میں مدنی سورتوں کا یہ سب سے بڑا گلدستہ ہے. حجم تو کم ہے اس کا، تقریباً 1.25 پارا ہے، بلکہ اس سے بھی کم، جبکہ سب سے بڑا حجم والا جو مدنی سورتوں کا گلدستہ ہے وہ بالکل آغاز میں ہے. سورہ بقرہ، سورہ آل عمران، سورہ نساء، سورہ مائدہ 1.25 پاروں پر مشتمل، لیکن تعداد سور کے اعتبار سے سب سے بڑا گلدستہ یہ ہے. وہ 4 ہیں اور یہ 10. ان کے ساتھ جو مکی سورتیں ہیں، 7 مکی سورتیں جو ان سے قبل ہیں، ان کی بھی ایک خاص امتیازی شان ہے قرآن حکیم میں کہ وہ حسین ترین مقام ہے قرآن حکیم کا، عربی ادب کے اعتبار سے، فصاحت اور بلاغت کے اعتبار سے، عذوبت کے اعتبار سے. قرآن حکیم کا جو اپنا ایک غنا ہے، اپنی ایک موسیقی ہے، ڈیوائن میوزک ہے، اس کے اعتبار سے یہ جو 7 سورتیں ہیں سورہ قاف سے لے کر سورہ واقعہ تک، ان کی خصوصی حیثیت ہے. چنانچہ انہی میں ایک سورت وہ بھی ہے سورۃ الرحمن، جس کے بارے میں حضور نے فرمایا ہے کہ یہ قرآن حکیم کی دلہن ہے. سورۃ الرحمن عروس القرآن، جس طرح کے دلہن کو سجایا جاتا ہے اسی طریقے سے گویا کہ یہ سجی ہوئی صورت ہے قرآن حکیم کی، لسانی، ادبی، فصاحت اور بلاغت کے اعتبار سے. یہ جو 10 صورتیں ہیں جن میں سے 5 کا آغاز ہوتا ہے سبح للہ یا یسبح للہ سے، انہیں المسبحات کہتے ہیں. لیکن ان 10 صورتوں میں جو چیزیں مشترک ہیں وہ نوٹ کر دیجئے جلدی سے. نمبر 1، یہ تقریباً سب کی سب سوائے ایک کے، سورہ حشر جو ہے وہ تو 3 میں نازل ہوئی ہے، 3 ہجری میں. باقی 9 کی 9 صورتیں جو ہیں یہ نازل ہوئی ہیں نصف ثانی جو ہے مدنی دور کا، 5 کے بعد، 5 ہجری کے بعد. دوسری بات یہ ہے کہ ان میں ایک انداز جھنجھوڑنے کا ہے، جیسے محسوس ہوتا ہے کہ مسلمانوں میں کچھ ان کے جوش ایمانی میں بھی کمی ہو رہی ہے، کوئی ان کے جوش
شہادت میں اور جوش جہاد میں بھی کمی ہو رہی ہے، جس پر کہ نکیر ہے، تنبیہ ہے، زجر کا انداز ہے، تحذیر کا انداز ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ایسا نہیں تھا کہ جو ابتدائی اہل ایمان تھے السابقون الاولون ان کے جوش میں کوئی کمی تھی. ہوا یہ تھا کہ جو نئے لوگ بڑے پیمانے پر داخل ہوئے تھے مسلمانوں میں، اب ظاہر بات ہے ان کی تربیت اس طرح تو نہیں ہوئی تھی، تو اوسط کے اعتبار سے معاملہ کچھ گر گیا تھا. اس اعتبار سے یہ ہمارے لیے خاص طور پر اس دور کے لیے مسلمانوں کے لیے یہ صورتیں سب سے زیادہ قیمتی ہیں کہ ہمارا تو معاملہ بہت ہی نیچے جا چکا ہے، بہت ہی نیچے جا چکا ہے عمل کے اعتبار سے. تو وہ زجر کا، تنبیہ کا، تحدید کا جو انداز ہے وہ آج کے مسلمان کے لیے سب سے زیادہ قرآن حکیم کا موضوع ترین مقام جو اس اعتبار سے بنتا ہے وہ یہی 10 صورتیں. ان صورتوں میں کفار سے، مشرکین سے تو سرے سے کوئی نہ خطاب ہے نہ ان کا تذکرہ ہے، اہل کتاب سے بھی خطاب نہیں ہے سوائے ایک استثناء کے جو آج کی صورت میں آ جائے گا، وہ بھی بالواسطہ حضور سے کہا گیا کہ ان سے یہ کہیے. لیکن یہ کہ ان کا تذکرہ ہے بطور نشان عبرت کے، دیکھو مسلمانوں تم سے پہلے بھی ایک عظیم امت تھی، یہ امت 2000 برس تک اس مقام پر فائز رہی ہے جو آج تمہیں عطا ہوا ہے. آج تم اللہ کے نمائندے بن گئے ہو روئے عرضی پر، لیکن تم سے پہلے یہ امت بنی اسرائیل 2000 برس تک اس مقام پر فائز رہی ہے. لیکن وہ معزول کی گئی، وہ اب مغضوب علیہم قرار پا چکی ہے، وہ ملعون قرار پا چکی ہے. تو کس وجہ سے؟ اپنی بے عملی کی وجہ سے، بد عملی کی وجہ سے. مبادہ تم بھی کہیں انہی کی روش اختیار کرو اور تم بھی پھر اسی مقام پر کھڑے ہو جاؤ اللہ کے قانون کی نگاہ میں جہاں آج سابقہ امت مسلمہ کھڑی ہے. تو بطور نشان عبرت ان کا تذکرہ ہے. نمبر 3 یہ کہ ان صورتوں کے اندر جو اہم ترین مضامین قرآن حکیم کے ہیں، جو بڑے طویل مکی اور مدنی صورتوں میں آئے ہیں، ان کے خلاصے دے دیے گئے ہیں. مثلاً یہ آپ کے علم میں ہے، نفاق کا مضمون جو ہے سورہ نساء، سورہ توبہ تفصیل سے بیان ہوا. اس مجموعے میں 11 آیتوں پر مشتمل ایک سورت ہے سورہ منافقون، اور پورا خلاصہ اس میں آ گیا ہے. ایمان کا مضمون وہ ہے کہ جو مکی صورتوں میں، طویل ترین صورتوں میں، اور مکی صورت جو ہے 2/3 قرآن پر جو ہے مکی صورتوں پر مشتمل ہے، اس میں اصل مضمون ہی ایمان کا ہے. لیکن اس ایمان کا خلاصہ سورہ تغابن میں 18 آیتوں کے اندر ایمان کیا ہے اور ایمان کے تقاضے کیا ہیں خلاصہ آ گیا. حضور کی بعثت کا مقصد کیا ہے، اس کے لیے جہاد اور قتال، یہ مدنی صورتوں کا ایک بہت بڑا مضمون ہے، بار بار آیا ہے. سورہ فتح میں آیا ہے، سورہ احزاب میں آیا ہے، اس کے علاوہ سورہ توبہ میں آیا ہے، سورہ انفال میں آیا ہے، سورہ بقرہ میں آیا ہے. لیکن وہ سورہ صف کے اندر اس کا خلاصہ لے آیا گیا، جہاد اور قتال دونوں کے موضوع، اور اس کا مقصد کیا ہے. حضور کا بنیادی طریقہ کار کیا ہے، یہ لفظ میں بعد میں سمجھاؤں گا. بنیادی طریقہ کار سے مراد کیا ہے، یہ بھی مدنی صورتوں میں بڑی طویل مضمون ہے، لیکن یہ کہ ان کا خلاصہ جو ہے وہ سورہ جمعہ کی شکل میں آ گیا ہے. اور ان تمام صورتوں کی مجموعی طور پر یوں سمجھیے کہ ان کا عطر نکال کر جو ام المسبحات ہے، سورہ حدید کی شکل میں رکھ دیا گیا ہے. سورہ حدید پہلی صورت ہے اور وہ اہم ترین اور جامع ترین صورت ہے اس مجموعے کے اندر، اور سب سے بڑی بھی وہی ہے. 4 رکوع ہیں اس کے، 29 آیات ہیں. باقی تو یہ کہ 2 صورتیں مزید 3 رکوعوں پر مشتمل ہیں، اور باقی 7 جو صورتیں وہ 2 رکوعوں پر مشتمل ہیں. 12 آیات، 14 آیات، 11 آیات، یہ ان کی تعداد ہے. تو یہ چند مضامین جو ہیں اپنے ذہن میں رکھ لینے چاہیے. جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اس میں 5 مسبحات ہیں، 5 جو ہیں وہ سادہ انداز میں شروع ہو جاتی. سورہ مجادلہ، اس سے پہلے آیت نہیں ہے سبح للہ یا یسبح للہ، لیکن سورہ حدید سبح للہ ما فی السماوات والارض. پھر سورہ مجادلہ کو چھوڑ دیجئے، سورہ حشر سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض. پھر سورہ ممتحنہ کو چھوڑ دیجئے، سورہ صف پھر سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض. پھر سورہ جمعہ یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض. یہ واحد مقام ہے جہاں 2 مسبحات جڑ گئی ہیں، جمع ہو گئی ہیں. اس کے بعد پھر ایک ناغا ہو جائے گا سورہ منافقون، اس کے اندر بھی کوئی ایسی آیت شروع میں نہیں، اذا جاءک المنافقون قالوا نشهد انك لرسول اللہ. پھر سورہ تغابن آئے گی یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض. تو اس اعتبار سے پھر 2 صورتیں آئیں گی کہ جو غیر مسبحات ہیں، سورۃ الطلاق ہے، سورۃ التحریم ہے. وہ یہ ہے کہ یا ایھا النبی سے دونوں صورتیں شروع ہوتی ہیں، یا ایھا النبی
اذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن، یا پھر یہ کہ یا ایها النبی لما تحرم ما احل الله لك تبتغی مرضات ازواجک. تو یہ جو ترتیب آپ ان میں دیکھ رہے ہیں تو اس سے خود ظاہر ہو رہا ہے کہ ان میں سب سے زیادہ مرکزی اہمیت کی صورتیں یہ دو ہیں، سورہ صف اور سورہ جمعہ. یہاں آ کر یہ دونوں مسبحات جڑ گئی ہیں، اور ان میں جو ایک کمپلیمنٹری جو نسبت ہے کہ گویا کہ جیسے کہ زمانہ ہے، ایک تو ہے مکان یونیورس کائنات، اس کے لیے تو قرآن کی اصطلاح ہے ما فی السماوات و ما فی الارض. قرآن میں کون و مکان یہ الفاظ کہیں نہیں آیا، یہ فلسفے کی اصطلاحات ہیں. کائنات کا لفظ کہیں نہیں آیا قرآن میں، یہ فلسفے کی اصطلاحات ہیں. یونیورس انگریزی میں جسے آپ، لیکن ما فی السماوات و ما فی الارض یہ گویا کہ کل کون و مکان جو ہے، کل کون و مکان کائنات کا جب احاطہ کرنا ہوگا تو ما فی السماوات و ما فی الارض، بس سادہ الفاظ جو ایک عام آدمی بھی سمجھ سکے، جو عرب کا بدو بھی سمجھ سکتا تھا. کون و مکان کیا ہے اور زمان و مکان کا کیا آپس میں رشتہ، یہ تو بڑے فلسفیانہ مسائل ہیں. زمان اور مکان کا مسئلہ تو آج تک بھی حل نہیں ہوا، بہت بڑا مشکل ترین جو مسئلہ ہے کہ جو طبیعیات کا ہے وہ یہی ہے، زمان کی حقیقت آج تک کچھ معلوم بھی نہیں. زمانے کے اعتبار سے بھی قرآن مجید کیا کرتا ہے، جہاں پورا احاطہ کرنا ہو زمان کا تو فعل ماضی اور فعل مضارع کو جمع کر دیا، جیسے آسمانوں اور زمین کو جمع کر دیا کل کائنات ہو گئی. اسی طرح فعل ماضی اور فعل مضارع میں فعل حال بھی ہے، فعل مستقبل بھی ہے، دونوں کو چونکہ کور کرتا ہے. تو جہاں یہ ماضی اور مضارع جمع ہو جائیں گے وہاں گویا کہ زمان کا احاطہ ہو گیا. اس اعتبار سے وہ احاطہ ہو رہا ہے سورہ صف کی پہلی آیت اور سورہ جمعہ کی پہلی آیت میں. وہاں ماضی کا صیغہ ہے سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اور یہاں جو ہے یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض. تو گویا کہ ماضی اور مضارع کو یہاں پر جوڑ کر تو کل کون و مکان اور کل زمان کا احاطہ کر لیا. کائنات میں ہر شے ہمیشہ سے ہر آن اور ہمیشہ تسبیح کرتی رہے گی اللہ کی، یہ گویا کہ احاطہ ہے زمان و مکان کا. اب تسبیح سے مراد کیا ہے، یہ بھی پچھلی مرتبہ میں عرض کر چکا ہوں، سورہ تغابن کے ضمن میں بھی عرض کر چکا ہوں. مادہ سبح یسبح عربی میں آتا ہے تیرنے کے لیے. اب پانی کی سطح پر کوئی چیز ہے تو ہم کہتے ہیں تیر رہی ہے، نیچے گئی تو ڈوب گئی. اسی طرح اگر فضا میں یا خلا میں کوئی اپنی سطح کو برقرار رکھتے ہوئے کوئی چیز چل رہی ہے تو اس کے لیے بھی سبح یسبح کا لفظ آئے گا، وہ گری نہیں ہے بلکہ اپنی اس سطح کے اوپر برقرار ہے. تو سبح یسبح تیرنا، اسی معنی میں قرآن مجید میں یہ آیا ہے. اور یہ در حقیقت اس دور میں آ کر جو عظیم حقیقتیں سائنٹیفک جو ہیں کہ جو ثابت ہوا کہ قرآن مجید میں بہت پہلے سے بیان کر دی گئی تھی، کہ ہمارے ہاں تو بحث چلتی رہی کہ زمین ساکن ہے سورج چل رہا ہے، پھر معلوم ہوا کہ نہیں سورج ساکن ہے زمین چل رہی ہے، پھر معلوم ہوا کہ نہیں سورج صاحب بھی چل رہے ہیں زمین بھی چل رہی ہے. لیکن یہ کہ قرآن ہمیشہ سے کہہ رہا ہے 1400 برس سے کل فی فلکی یسبحون، سورج ہو چاند ہو ستارے ہو جو بھی ہو سیاح، سب کے سب سکون محال ہے قدرت کے کارخانے میں. سبات ایک تغیر کو ہے زمانے میں، یہاں کسی چیز کے لیے قرار ہے ہی نہیں. ایک اگر لہو خورشید کا ٹپکے اگر ذرے کا دل چیرے، اگر ذرے کو بھی دیکھیں گے تو اس کے اندر بھی وہ حرکت جو ہے وہ ہو رہی ہے ہر جگہ پر. اگر یہ جو نور کی شعاع آ رہی ہے اس کے اندر حرکت ہے، تیزی کے ساتھ حرکت ہو رہی ہے، فوٹونز جو ہے ان کی رفتار کا آپ اندازہ ہی نہیں کر سکتے. تو اس حوالے سے کل فی فلک یسبحون، سبح یسبح تیرنا. اب باب تفعیل میں آیا تو تیرانا، یہ گویا کہ فعل لازم سے اب متعدی ہو گیا. تیرانے کا مطلب کسی چیز کو برقرار رکھنا. اللہ کو تیراتی ہے ہر شے اس کائنات کی، کیا معنی کہ اللہ کا جو مقام بلند ہے کہ وہ ہر عیب سے پاک ہے، ہر ضعف سے مبرہ ہے. یہ ہر عیب سے پاک ہونا، ہر نقص سے پاک ہونا، ہر ضعف سے، ہر احتیاج سے ماورا ہونا، مبرہ ہونا، جب یہ تصور آپ قائم کریں گے تو گویا کہ آپ نے اللہ کو اس کے اصل مقام پر قائم رکھا. اگر اللہ کے ساتھ کوئی ضعف آپ نے لاحق کر دیا، جیسے تورات میں جو مرتب کی گئی ہے جب گم ہو چکی تھی تو ایک ضعف طاری کر دیا گیا اللہ پر، وہ آیت شامل کر دی گئی کہ اللہ نے 6 دنوں میں کائنات بنائی، 7ویں دن آرام کیا. اب یہ آرام تو ایک ضعف کی نشانی ہے، ایگزاسٹن ہے، جس کی وجہ سے ریجوینیشن کی ضرورت ہے آرام کے ذریعے سے. یہ اللہ کے ساتھ ایک ضعف کو گویا کہ منسلک کر دینا ہے.
لیکن ہر عیب، ہر ذوف، ہر احتیاج سے اللہ کو پاک رکھنا۔ اس لیے ہم ترجمہ کرتے ہیں پاکی بولتی ہے ہر شے اللہ کے، پاکی بولنا کیا مانی، اللہ کے ساتھ کسی ناپاکی کا تو کوئی تصور ہے ہی نہیں، ہم پاک ناپاک تو اپنی زبان میں جو الفاظ بولتے ہیں اس کا ایک محدود تصور ہے۔ یعنی ہر شے، ذرہ ذرہ کائنات کا یہ گواہی دے رہی ہے کہ میرا پیدا کرنے والا ہر عیب سے، ہر نقص سے، ہر ذوف سے، ہر احتیاج سے پاک ہے، اعلیٰ ہے، ارفع ہے، منزہ ہے، مبرہ ہے۔ یہ ہے اللہ کی تسبیح کے جو کائنات کا ذرہ ذرہ کر رہا ہے۔ مزید یہ بھی ہے کہ اللہ نے ہر شے کو ایک زبان بھی دی ہے جو ہم نہیں جانتے، اس لیے کہ سورہ بنی اسرائیل میں یہ الفاظ بھی آئے ہیں، وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، کوئی شے ایسی نہیں ہے جو اللہ کی تسبیح اور حمد نہ کر رہی ہو لیکن تم سمجھ نہیں سکتے۔ یہ ہماری بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر شے کو زبان دی ہوئی ہو، یہ بھی ہمارے لیے کوئی ایسی ناقابل قبول بات نہیں ہے۔ اللہ نے پرندوں کو زبانیں دی ہیں، وہ آپس میں کمیونیکیٹ کرتے ہیں، اب وہ اپنی زبان میں اللہ کی حمد بھی بیان کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی تسبیح بھی کرتے ہیں ہر شے کے لیے۔ تو یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، تسبیح کرتی ہے یا پاکی بولتی ہے، یہ ہماری پرانے جو ترجمے کی زبان ہے، اللہ کی ہر وہ شے اور ہر وہ ہستی جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے۔ اب یہاں اس آیت کا جو اختتام ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ کے چار اسماء گرامی، الملک القدوس العزیز الحکیم۔ تو یہاں میں چاہوں گا ذرا ایک بات آپ نوٹ کر لیں، ویسے تو قرآن مجید کی اکثر صورت میں، اکثر آیتیں جو ہیں اس میں اللہ کی صفات یا اللہ کی ذات آخر میں، اکثر کہہ رہا ہوں سب نہیں لیکن آتی، وہ العزیز الحکیم، وہ الغفور الودود، وہ السمیع البصیر، یہ آیتیں ختم ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ کے اسماء ہی کے حوالے سے ہم اللہ کی معرفت حاصل کرتے ہیں، تمام اللہ کی صفات اور اسماء۔ آمنت باللہ کما ہوا بے اسماء ہی و صفات ہی، یہی ہے نا ایمان مجمل کے الفاظ، اللہ کے اسماء و صفات سے ہمارا ایک تصور قائم ہوتا ہے، باقی اللہ کی ذات کو تو کوئی جائز نہیں سکتا۔ وراء الورا ثم وراء الورا ثم وراء الورا، جب شیخ مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ جب یہ اپنے مکتوبات میں لکھتے ہیں وراء الورا ثم وراء الورا ثم وراء الورا، تو واقعہ ایک احساس ہوتا ہے کہ کس قدر ان کے شعور پر کتنا گہرا نقش ثبت ہے اللہ کی ماورائیت کا، کوئی تصور، کوئی تخیل، کوئی ہم کر ہی نہیں سکتے ذات باری تعالیٰ۔ لیکن صفات سے جانتے ہیں، عامل تو باللہ ہے، ہمارا ایمان جو اللہ پر ہے اس کی صفات کے حوالے سے، کما ہوا بے اسماء ہی و صفات ہی، اسماء ہیں، اگر الف لام لگا ہوا ہے معرفہ بن گئے تو اسماء کہلاتے ہیں، اور اگر تنوین ہے سمیعن یہ صفت ہے، السمیعو یہ اللہ کا نام ہو گیا، قدیرن یہ صفت ہے، اور القدیر یا القادر یہ اللہ کا نام ہو گیا۔ لیکن یہ اللہ کے نام عام طور پر سورتوں، آیتوں کے آخر میں دو دو جوڑوں کی شکل میں آتے ہیں، اکیلا بہت کم آئے گا، شاذ کہیں آپ کو مل جائے گا، لیکن یہ کہ عام طور پر جوڑے، سمیع بصیر، علیم خبیر، عزیز حکیم، رحیم ودود، جو بھی ہوں گے، یہ رؤوف رحیم، یہ الفاظ جائیں گے جوڑوں کی شکل میں۔ دو استثناءات ہیں، بلکہ تین کہہ لیجئے، کہ جس میں آیتیں جو ہیں اس میں دو کی بجائے چار چار نام آئے ہیں، وہ ایک تو یہ سورہ جمعہ کی آیت ہے، یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم، اور ایک سورہ حدید ہے، هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم، وهو بكل شيء علیم، وہ اب صفت ہو گئی، لیکن الاول، الاخر، الظاہر، الباطن اللہ کے اسماء ہیں۔ یا ایک آیت جو ہے سورہ حشر کی، دیکھیں یہ بھی تینوں صورتیں اسی مجموعے کی ہیں، سورہ حدید بھی جس میں چار اللہ کے اسماء آئے، هو الاول والآخر والظاہر والباطن، سورہ جمعہ الملک القدوس العزیز الحکیم، اور سورہ حشر میں تو آٹھ آیتیں تسلسل سے آتے ہیں، آٹھ اسماء اللہ تعالیٰ کے ایک آیت کے اندر۔ ویسے تو یہ کہ اسی میں اللہ کا نام بھی آیا تو نو اسماء آ گئے، هو اللہ الذی لا الہ الا هو الملک القدوس السلام المؤمن المهیمن العزیز الجبار المتکبر، یہ آٹھ تو ایک روانی کے اندر آئے ہیں۔ اور یہ بات بھی نوٹ کیجئے کہ چاہے دو دو اسماء یا صفات آئیں، چاہے چار آئیں، چاہے آٹھ آئیں، درمیان میں واو نہیں آتا سوائے سورہ حدید کے،
واحد استثناء ہے سورہ حدید، هو الاول والآخر والظاہر والباطن، لیکن یہ ابھی میں نے آٹھ گنوائے ہیں. الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. واو کہیں نہیں ہے. یہ واو کیوں نہیں ہے؟ اس میں علماء کا کہنا یہ ہے کہ اصل میں اس چیز کے اظہار کے لیے کہ اللہ تعالیٰ کی یہ تمام صفات اس کی ذات میں بیک وقت موجود ہے. ایسا نہیں ہے کہ ایک وقت میں، ہمارا معاملہ تو یہ ہے متضاد صفات بھی بیک وقت موجود ہیں. اللہ تعالیٰ کی بعض صفات متضاد، الرافع الخافض، اٹھانے والا گرانے والا، متضاد ہے کہ نہیں؟ المعز المذل، عزت دینے والا ذلیل کرنے والا، متضاد ہے لیکن بیک وقت موجود ہے. اس کا غضب، اس کا قہار ہونا اور اس کا غفار ہونا بیک وقت موجود ہے. یہ نہیں ہے کہ ان میں کوئی زمانی جو ہے وہ ترتیب ہے، کوئی شے پہلے ہے تو نہیں نہیں، تمام صفات اور اللہ کے اسماء بیک وقت موجود ہیں. سوائے سورہ حدید کے، وہ فلسفہ وجود کا مشکل ترین مسئلہ ہے، وہ وحدت الوجود اور وحدت الشہود جو ہمارے بڑے چوٹی کے لوگوں نے جن مسائل پر بحث کی ہے. اب اول و آخر بیک وقت نہیں ہو سکتے، یہ دو استثناء ہے، ایک استثناء ہے. کسی شے کا اول کسی شے کا آخر، یہ بیک وقت کیسے ہوگا؟ ظاہر بات ہے کہ اس کا تو مطلب ہے اس شے کی نفی ہو گئی. پھر اول اور آخر بیک وقت ہیں تو اس شے کا کہاں وجود ہے؟ شے تو ہے ہی نہیں. لہذا وہاں واو آیا ہے، اور کہیں پورے قرآن میں اسماء و صفات کے اس درمیان میں کہیں واو عطف نہیں آیا. واو عطف مغایرت کے لیے ہو جاتا ہے، اور اللہ کی صفات میں مغایرت نہیں. اور ایک اور مسئلہ ہے جو آپ نے سنا بھی ہوگا، یہ ہمارے متکلمین کے لیے بڑا مشکل اور بڑا کٹھن مسئلہ رہا ہے. اقبال نے بھی ابلیس کی مجلس شورا نامی نظم میں اس کا تذکرہ کیا ہے. ہیں صفات ذات حق، حق سے جدا یا عین ذات، یہ بحث ہے متکلمین کی. اللہ کی ایک ذات ہے، ایک صفات ہے. ہمیں تو یہ معلوم ہے کہ ہماری ذات اور ہماری صفت دو جدا چیزیں ہیں. ایک وقت وہ تھا میرا جبکہ مجھے کوئی علم حاصل نہیں تھا، پھر میں نے علم حاصل کیا. یہ صفت علم جو ہے یہ تو حادث ہے، بعد میں آئی ہے، پہلے تو نہیں تھی، یہ ایک علیحدہ شے ہے. اللہ کی صفات جو ہے وہ اللہ کی ذات کا جز ہے یا اللہ کی ذات پر اضافی شے ہیں؟ اس مسئلے پر بڑی بحثیں ہوئی ہیں، عین ہیں یا غیر ہیں. اور اہل سنت کے جو متکلمین ہیں انہوں نے پھر فیصلہ یہ کیا، لا عین ولا غیر، نہ ہم عین مانتے ہیں نہ غیر مانتے ہیں. لیکن یہاں نوٹ کیجئے گا، اکثر جگہوں پر صفات کا، اسماء کا ذکر جب آتا ہے تو وہ ایک علیحدہ جملے کی حیثیت سے، سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وہو العزیز الحکیم، وہو العزیز الحکیم علیحدہ جملہ ہو گیا، بالکل. وہو الغفور الرحیم علیحدہ جملہ ہو گیا. واحد مقام یہ ہے پورے قرآن مجید میں جس میں کہ یہ در حقیقت علیحدہ جملے کی حیثیت سے نہیں، بلکہ جو مجرور ہے للہ، یسبح للہ، اسی مجرور کے ساتھ الملک القدوس العزیز الحکیم. میں اس سے یہ مفہوم اخذ کرتا ہوں کہ یہ چار جو صفات ہیں اللہ کی، یہ تو اس کی ذات کا جزو لا ینفک ہے، اس کے اندر غیر ہونے کا کوئی امکان ہے ہی نہیں. جس طریقے سے وہاں میں نے بتایا اول و آخر، اس کا بیک وقت جمع ہونا ممکن نہیں ہے، اسی لیے وہاں واو عطف آ گیا. اسی طرح ذات باری تعالیٰ کی یہ چار صفات وہ ہیں جو کہ گویا کہ اللہ کی ذات کا عین ہے، اس میں مغایرت کا کوئی امکان ہی نہیں ہے. اب یہ چار کیا ہیں اسماء، ان کو نوٹ کیجئے. اور در حقیقت ان کا تعلق ہے اگلی آیت کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ کے ان چار اسماء کے ساتھ رشتہ جڑتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بنیادی طریقہ کار سے متعلق چار اصطلاحات کا. یہ چار اسماء کیا؟ المالک، بادشاہ ہے، قرآن میں بار بار آیا، سورہ حدید میں بھی آیا، لہو ملک السماوات والارض، سورہ تغابن میں ہم پڑھ چکے ہیں لہو الملک ولہ الحمد، تو ان الحکم الا للہ، یہ اللہ کی حاکمی. الملک بادشاہ حقیقی، بادشاہ مطلق، شہنشاہ ارض و سما، صرف وہی ہے. القدوس، یہ وہی ہے تسبیح سے مراد، ہر عیب سے پاک، ہر نقص سے مبرہ. العزیز، زبردست، جس کے اختیارات پر کوئی لیمیٹیشنز نہیں ہے، کوئی تحدید نہیں ہے. یہ مسئلہ بھی آپ سمجھ سکتے ہیں
پولیٹیکل سائنس میں یہ بڑی بحث ہوتی ہے، اس کا ایک ایکسیم ہے، اتھارٹی ٹینڈز ٹو کرپٹ اینڈ ایبسولیوٹ اتھارٹی کرپٹس ایبسولیوٹلی. جہاں اختیار ہوگا، اختیار میں رجحان ہوتا ہے غلط روی کا، اختیار ہے تو غلط سمت میں اس کا استعمال ہونا جو ہے گویا کہ اختیار کے اندر انہیرنٹ ہے یہ صلاحیت کہ وہ بے راہ ہو جاتا ہے، وہ غلط روی کے طرح آمادہ ہو جاتا ہے. اور جہاں وہ ایبسولیوٹ اتھارٹی ہو تو وہ تو ظاہر بات ہے کہ وہ کرپشن بھی پھر ایبسولیوٹ ہو جائے گی. یہی وجہ ہے شہنشاہیت کے نظام میں، شہنشاہ بدماش ہو تو کیا نتیجہ نکلے گا؟ پوری سلطنت کی جو ہے وہ اتنی اڑ جائے گی اور بیڑا غرق ہو جائے گا. تو اس حوالے سے جو جہاں ایبسولیوٹ، یہی وجہ ہے کہ آج کا جو کانسٹیٹیوشنل لا ہے، جو اس کے ماہرین ہیں وہ جانتے ہیں کہ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے ممالک کے دساتیر بنانے میں کہ جہاں بھی کوئی اختیار آ رہا ہو وہاں کوئی چیکس اینڈ بیلنسز بھی ہونے چاہیے تاکہ اسے چیک کیا جا سکے. اگر صدر امریکہ کے پاس اختیارات بہت ہیں تو امپیچمنٹ بھی ہونی چاہیے تاکہ اسے بھی خوف رہے کہ کسی وقت میری امپیچمنٹ ہو سکتی ہے، کسی وقت اسے بھی رونا پڑے گا ٹیلی ویژن کے آگے کھڑے ہو کر. چاہے وہ یہ کہ دنیا میں کہا جا سکتا ہے، جیسے کبھی کہا تھا ضیاء الحق صاحب نے کہ میں تو معاذ اللہ میں تو مقتدر مطلق ہوں، یعنی اختیارات میرے پاس ہیں، نہ عدالت مجھ سے کچھ پوچھ سکتی ہے نہ کوئی پارلیمنٹ مجھ سے پوچھ سکتی ہے، تو میں تو قادر مطلق ہوں. پھر کہہ دیا تھا معاذ اللہ. اسی طریقے سے اب دنیا میں اس سے زیادہ اتھارٹی والی تو کوئی حیثیت نہیں ہے، صدر امریکہ. لیکن یہ کہ اس کے لیے بھی امپیچمنٹ کا ایک نظام رکھا ہوا ہے تاکہ اسے بھی معلوم رہے. ذرا سا خوف ہوا تھا امپیچمنٹ کا تو صدر نکسن صاحب استعفیٰ دے کے بھاگ گئے تھے، اتنا سٹرانگ ہے. یہ تو ڈھیٹ آدمی تھا، بہت زبردست ڈھیٹ، یہ اس کو برداشت کر گیا اور انتہائی اس کی بے عزتی بھی ہوئی ہے، پھر بھی وہ ڈٹا رہا ہی ہے. لیکن یہ ڈھیٹ ہونے کی بات ہے، ورنہ نکسن کا معاملہ یہ ہوا چھوڑ کے بھاگ گیا تھا. لیکن اللہ کی ذات وہ ہے کہ اس کی اتھارٹی اتنی مطلق ہے کہ اس پر کوئی چیک اینڈ بیلنس ہے ہی نہیں. لا یوسن، اسے پوچھا ہی نہیں جا سکتا، کون جواب طلبی کر سکتا ہے اسے، کون ہے؟ کوئی کہیں تحدید نہیں، کوئی لمیٹیشن نہیں. ہاں اگر کوئی تحدید آپ کہیں اسے تو وہ یہ ہے کہ الحکیم بھی ہے وہ. اس لیے یہ دو اسماء جو ہیں یہ بہت دفعہ آئے، خاص طور پر ان صورتوں میں. سورہ حدید کی پہلی آئے سبحان اللہ ما فی السماوات والارض وہو العزیز الحکیم، سورہ صف میں پڑھ چکے سبحان اللہ ما فی السماوات وما فی الارض وہو العزیز الحکیم. سورہ اسی طریقے سے یہ سورتیں جو ہے ختم ہوتی ہے سورت جا کر سورہ تغابن العزیز الحکیم، اور جو سورہ حشر ہے وہ تو شروع میں بھی عزیز و حکیم ہے، آخر میں بھی عزیز و حکیم ہے، پہلی آیت بھی آخری میں. یہ دو اسماء اس لیے زیادہ آتے ہیں قریب کہ ایک طرف اللہ کا اختیار مطلق ہے، نو لمیٹیشنز واٹ سو ایور، لیکن اس کی حکمت کامل ہے. تو اس کی حکمت، اور یہ ہم نہیں کہیں گے کہ اس کا اختیار حکمت کے تابع ہے، یہ نہیں کہیں گے، کوئی صفت دوسری صفت کے تابع نہیں ہے، ہر صفت مطلق ہے. جیسے اس کی ذات مطلق ہے، ہر صفت مطلق ہے. اگر وہ کسی کے تابع ہو گئے تو وہ مطلق نہ رہی، نہیں، اس کی ہر صفت مطلق ہے. البتہ ساتھ کہیں گے بیک وقت وہ العزیز بھی ہے اور اسی وقت میں وہ الحکیم بھی ہے، لہذا اس کے اختیار کے غلط ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کہیں وہ اختیار غلط استعمال ہو. یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم. تو خاص طور پر جو میں نے آپ سے عرض کیا، یہ ان دو آیتوں میں سے ایک آیت ہے جس میں کہ چار چار اسماء اللہ کے آئے ہیں، ایک سورہ حدید اور دوسری یہ سورہ جمعہ. وہاں واو کے فصل سے ہے، یہاں فصل نہیں ہے. پھر یہ کہ وہاں وہ علیحدہ جملے کی حیثیت سے ہے، یہاں یہ علیحدہ جملہ نہیں ہے بلکہ اسی جملے کے ساتھ اللہ کی ایک صفت کی حیثیت سے، لازم و ملزوم کی حیثیت سے آ رہی ہے. تو گویا کہ یہ چاروں صفات اس کی ذات کا گویا کہ بالکل عین جز و لا ینفع کہہ لیجیے، اگرچہ جز جو ہے وہ لفظ اللہ کے لیے استعمال نہیں ہو سکتا، لیکن اب ہم کیا کریں، ہماری وکیبلری بڑی محدود ہے، ہماری زبان میں الفاظ جو ہیں وہ اس طرح کے ہیں ہی نہیں کہ جو اللہ کی شایان شان ان کو استعمال کیا جا سکے، لہذا ہمیں اپنی زبان کے الفاظ استعمال کرنے پڑتے ہیں. اب آئی ہے وہ آیت جس کے حوالے سے اب سمجھ لیجئے کہ یہ جو سورہ صف اور سورہ جمعہ کا جو جوڑ ہے، بہترین جوڑا ہے یہ، خوبصورت ترین جوڑا، جو کمپلیمنٹری ان کی نسبت ہے وہ بیان کر چکا پہلے ہی لفظ سے، سبحا یسبح ہو، ماضی اور مضارع، حال اور مستقبل کو جمع کر دیا گیا. لیکن اس کے جوڑے ہونے کی جو دوسری اہم بات مانوی ہے، یہ تو ایک لفظی بات ہو گئی، مانوی بات کیا ہے؟
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا ایک رخ ہے کہ جو سورہ صف میں آیا ہے، اور دوسرا رخ ہے جو سورہ جمعہ میں آیا ہے. سیرت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے سمجھنے کے لیے سب سے پہلی بات جو جاننی ضروری ہے کہ آپ کا مقصد بعثت کیا تھا. وہ سورہ توبہ میں بھی آیا، سورہ فتح میں بھی آیا، لیکن سورہ صف میں مرکزی آیت کے طور پر آیا، هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ. وہی ہے اللہ جس نے بھیجا ہے اپنے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم الہدا، قرآن حکیم، ہدایت کاملہ، ہدایت تامہ دے کر، اور دین حق دے کر، ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ، تاکہ غالب کرے اسے کل کے کل دین پر. اچھا، یہ اظہار و دین الحق علی الدین کلہ، اس کے لیے لازم ہے جہاد کافر سے، کفر سے اور شرک سے اور طاغوت سے اور کفار سے. جب تک کہ آپ اس کے خلاف کشاکش نہیں کریں گے، محنت نہیں کریں گے، جدوجہد نہیں کریں گے، چاہے وہ جہاد کے دو مرحلے ہیں، پہلا مرحلہ دعوت و تبلیغ کا ہے اور دوسرا مرحلہ پھر جہاد اور قتال کا ہے. ایک وہ ہمیں جو مکی دور میں نظر آتا ہے، دوسرا وہ جو ہمیں مدنی دور میں نظر آتا ہے. لیکن اس کے بغیر تو دین غالب تو نہیں ہو سکتا، دین کے غلبے کے لیے. اسی لیے وہاں پر پکارا گیا، یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب علیم، تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. اہل ایمان، کیا تمہیں وہ کاروبار بتاؤں، اس کی طرف تمہاری رہنمائی کروں جو تمہیں عذاب علیم سے، دردناک عذاب سے، جہنم کی سزا سے بچا سکے؟ اگر چاہتے ہو بچنا تو دیکھو، تمہیں دو شرطیں پوری کرنی ہوں گی. تؤمنون باللہ ورسولہ، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھو جیسا کہ ایمان کا حق ہے. اس لیے کہ پہلے بات کی گئی یا ایھا الذین آمنوا سے، اور پھر کہا جا رہا ہے تؤمنون باللہ ورسولہ. یہ ایسے ہی ہے جیسے کہ سورہ نساء میں فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ، اے ایمان کے دعوے دارو ایمان لاؤ جیسے کہ ایمان لانے کا حق ہے. وہی بات یہاں ہے کہ اللہ پر اور اس کے رسول پر تمہارا یقین جیسے کہ اس کا حق ہے ہونا چاہیے. وَتُجَاهِدُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ بِأَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ، اور اس کی راہ میں جہاد کرو اپنی جانوں اور مالوں کے ساتھ. اور اس جہاد کی آخری منزل کیا ہے؟ وہ قتال ہے، وہ چوتھی آیت میں آ گیا، اِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِهِ صَفًّا كَأَنَّهُمْ بُنْيَانٌ مَّرْصُوصٌ. اللہ کو تو پسند ہے، محبوب ہیں اپنے وہ بندے جو اس کی راہ میں جنگ کرتے ہیں صفے باندھ کر، گویا کہ سیسا پلائی ہوئی دیوار ہے. یہ مضمون ہے سورہ صف کا. اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے، اس جہاد و قتال کے لیے جو انسان درکار ہیں وہ کہاں سے آئیں گے؟ آپ کو کوئی مکان تعمیر کرنا ہے، کوئی عمارت بنانی ہے، پہلے پروکیورمنٹ آف مٹیریل کا مسئلہ ہوتا ہے. اس کے لیے کون کون سا سامان درکار ہے، کہاں سے ملے گا، سریا آئے گا تو کہاں سے بہتر ملتا ہے، اینٹ کہاں سے بہترین ملے گی، یا جو بھی آپ کہیں بلاک ہے، یہ ہے وہ ہے، اس پہلے آپ مٹیریل چاہیے نا. تو جہاد اور قتال کے لیے ہیومن مٹیریل چاہیے، انسان ہوں گے تو وہ کریں گے جہاد اور قتال، وہ انسان کہاں سے آئیں گے؟ کیا وہ کسی درخت کے اندر لگے ہوئے پتوں کے مانند ہیں کہ جائیے توڑ لائیے؟ کیا وہ کہیں کسی دکان میں، کسی بازار میں، کسی سپر مارکیٹ میں ملتے ہیں کہ جائیں اور خرید لائیں؟ وہ تو آپ کو پیدا کرنے پڑیں گے. اپنی دنیا آپ پیدا کر، اگر زندوں میں ہے اپنی دنیا پیدا کرنی ہوگی. آپ کو ہم خیال لوگ بنانے ہوں گے، آپ کو دعوت و تبلیغ کے ذریعے سے لوگوں میں چھانٹی کرنی ہوگی، لوگوں کے اندر سے ایسے لوگوں کو منتخب کرنا ہوگا جو آپ کی دعوت کو قبول کر لے، پھر ان کا تزکیہ کرنا ہوگا، پھر انہیں منظم کرنا ہوگا. یہ سارا مرحلہ، سارا کھکھیڑ آپ جو ہے پورا کریں گے تو کہیں جا کر وہ قتال اور جہاد کرنے والے لوگ فراہم ہوں گے. تو جو پروکیورمنٹ آف ہیومن پوٹینشیل ہے، اس کا بنیادی طریقہ کار کیا ہے؟ یعنی اب میں نے کہا نہ تھا، میں نے شروع میں کہا تھا بنیادی طریقہ کار، تو میں حضور کے طریقہ کار کو اب یہاں دو حصوں میں تقسیم کر رہا ہوں. بنیادی طریقہ کار یعنی ان انسانوں کو تلاش کرنا، جمع کرنا، ان کی تزکیہ، ان کی تطہیر، ان کی تنظیم کے مراحل طے کرنا، یہ کہ جو پھر آگے قتال فی سبیل اللہ اور تن من دھن اللہ کی راہ میں دینے کے لیے تیار ہو جائے، یہ بنیادی طریقہ کار ہے. کہاں سے یہ لوگ ملیں گے، کیسے تیار ہوں گے، کیسے ان کی تربیت کی جائے گی، کس طرح انہیں منظم کیا جائے گا.
اور اس کے بعد آتا ہے پھر جہاد اور قتال کا مرحلہ. جہاد اور قتال کا مرحلہ آ ہی نہیں سکتا جس نبی پہ تو لوگ ملے ہی نہیں, تو اس کی زندگی میں جہاد اور قتال کیسے ہوتا؟ حضرت نوح کی زندگی ہو, حضرت ہود کی زندگی ہو, حضرت صالح کی ہو, حضرت شعیب کی ہو, حضرت لوط کی ہو, لوگ ملے ہی نہیں. حضرت ابراہیم کو بھی نہیں ملے علیہم الصلوۃ والسلام. حضرت موسیٰ کے پاس کہنے کو تو نفری 6 لاکھ کی تھی جب نکلے ہیں مصر سے, تو چونکہ ایک سابق امت چلی آ رہی تھی. حضرت یعقوب کے 12 بیٹوں کے 12 قبیلے 6 لاکھ کی تعداد ہو چکی تھی, کئی 100 برس سے مصر میں آباد تھے. شروع شروع میں بڑے گلچھرے اڑائے انہوں نے, جب تک کہ ہکسوس کنگز کی حکومت وہاں تھی, وہ باہر کے لوگ تھے, وہ مصری نہیں تھے. جب تک ان کی حکومت رہی ان لوگوں کو مخدوم زادوں کی حیثیت حاصل رہی, جیسے پیر زادے ہوتے ہیں. چونکہ وہ بادشاہ وقت جو تھا وہ حضرت یوسف کا معتقد ہو گیا تھا, گویا کہ چاہے وہ ایمان نہیں لایا حضرت یوسف پر لیکن معتقد تو تھا, اور اتنا بڑا اختیار دے دیا تھا. اس حوالے سے ان کی حیثیت تو بڑے پھلے پھولے. پھر بعد میں جب وہاں نیشنلسٹ ریولوشن آ گیا, جو مقامی مصری لوگوں نے وہ ہکسوس کنگز کو نکال کے باہر کر دیا, تو پھر اب ان کی جان پر بن گئی. اب یہ ان بادشاہوں کے منظور نظر تھے, تو اب نئی انقلابی حکومت کے لیے یہی مبغوض ہے سب سے زیادہ بڑھ کر. اب ان پر جو حرصہ حیات تنگ ہوا ہے, تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو بھیج کر اور پھر ان کو وہاں سے نجات کروائی. وہ مصر سے نکلے تو 6 لاکھ تھے, لیکن جب جنگ کا حکم دیا گیا, قتال کا مرحلہ آیا, کورا جواب دے دیا پوری قوم. اب 6 لاکھ میں بوڑھے بھی تھے, بچے بھی تھے, عورتیں بھی تھیں, تو کم سے کم 1 لاکھ تو جوان مرد ہوں گے کہ جو لڑنے کے قابل ہوں. اور آ جائیے 1 in 12 پر آ جائیے, تب بھی 50,000 تو ہوں گے. 4 آدمی نکلے صرف جنہوں نے, اور 4 میں سے 2 تو نبی تھے, حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون, 2 عورتیں, کالب یفنہ اور یوشع ابن نون. یہ جو بعد میں حضرت جوشوا کے نام سے جو تورات میں کتاب ہے, بک آف جوشوا, یوشع ابن نون, یہ تھے بس. باقی سب نے کہا فذهب انت وربک فقاتلا انا هاؤنا قاعدون, جاؤ موسیٰ تم اور تمہارے رب, تم جنگ کرو, ہم یہاں بیٹھے. نہیں ہو سکا آگے کچھ. حضرت مسیح کو بھی بمشکل 72 آدمی کہتے ہیں کہ ملے تھے, جن میں سے 12 وہ تھے جو ہر وقت آپ کے ساتھ رہتے تھے. لہذا قتال کا مرحلہ آ نہیں سکتا تھا. تو قتال کے مرحلے کے آنے کے لیے, اور اقدام جسے ہم کہیں کہ باطل نظام کو جو ہے اب جڑ سے اکھاڑ کر پھینک کر, اور وہاں پر جو ہے اصل جو ہے نظام حق کو غالب کرنا, دین حق کو, اس کے لیے پہلے آدمی درکار ہے. وہ جو مولانا روم کا شعر ہے کہ دی شیخ با چراغ ہمی گشت گرد شہر, کس داغ و داد و دم ملوم امو انسان امار زوست, مجھے انسان درکار ہے, مجھے کوئی انسان نظر نہیں آ رہا. یہی بات جو ہے مولانا احمد علی لاہوری نے بیان کی تھی کہ ان کو بھی ایک مکاشفے کی ایسی صورت ہوئی تھی کہ ایک دفعہ وہ اپنی جوانی کا دور تھا, کیونکہ جلا وطن کر دیے گئے تھے, اور وہ وہاں سے دہلی سے نکال کر ان کو جہاں مولانا عبید اللہ سندھی کے ہاں وہ تعلیم حاصل کر رہے تھے, تو انہیں پھر لا کر لاہور میں نظر بند کر دیا گیا. شیراوالا میں وہ رہتے تھے. کشمیری بازار میں ایک روز گھوم رہے تھے جوانی کا عالم ہے, ایک صاحب ملے, کوئی بزرگ سے تھے, ان کا بھائی میں کسی انسان سے ملنا چاہتا ہوں, تمہیں اگر کوئی اطلاع ہو کوئی انسان ہے اس بستی میں جس سے میں ملوں؟ تو مولانا کہتے ہیں کہ میں نے کہا, ان کا مذاق اڑاتے ہیں, یہ سارا بازار بھرا ہوا ہے, آپ کو کوئی انسان نظر نہیں آ رہا ہے؟ ان کا نہیں, مجھے تو نظر نہیں آ رہا. اور اب کہتے ہیں کہ میں نے بھی دیکھا تو معلوم ہوا کسی دکان پہ بندر بیٹھا ہے, کسی پہ کوئی بھیڑیا بیٹھا ہے, کسی کے اوپر کوئی سور بیٹھا ہے, اور جو آدمی چل رہے ہیں ان کی جو مانوی شخصیتیں تھیں اندر جو کچھ چھپائے ہوئے تھے, لباس تو انسانی تھا, سیرتیں اور کردار کے اعتبار سے جو مانوی شخصیت تھی وہ سامنے آئی. میں حیران ہو کر پھر میں نے دیکھا تو وہ بزرگ موجود نہیں تھے. گویا کہ انہیں ایک مکاشفہ کرانا تھا کہ ایک انسان کی مانوی شخصیت ہوتی ہے, ایک وہ لبادہ ہے جو اس نے اوپر اوڑا ہوا انسانی شکل ہے. تو وہی بات مولانا روم کہتے ہیں, قصدام و دد ملوم امو انسان مارزوست, انسان چاہیے مجھے, ایک انسان. تو وہ انسان تلاش کرنا, اس انسان کو پھر تیار کرنا, یہ ہے انقلاب کا پہلا مرحلہ. اور اس میں بنیادی طریقہ کار جو ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, جیسے وہ آیت قرآن میں 3 دفعہ آئی, مقصد بعثت هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله, سورہ توبہ میں بھی ہے آیت نمبر 33, سورہ فتح میں بھی ہے آیت نمبر 28,
سورہ صف میں بھی ہے آیت نمبر 9 تین مرتبہ. اسی طرح یہ بنیادی طریقہ کار جو ہے یہ قرآن میں چار دفعہ آیا ہے، دو دفعہ سورہ بقرہ میں، ایک دفعہ سورہ آل عمران میں، اور آخری مرتبہ یہاں. سورہ بقرہ میں حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل جب خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے تھے علیہ الصلوۃ والسلام، تو جو دعائیں کر رہے تھے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک وارنا مناسکنا وتب علینا انک انت التواب الرحیم، ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم. پروردگار ہماری نسل میں سے ایک امت مسلمہ برپا کیجو اور ان میں ایک رسول اٹھائیو، انہی میں سے ہو، منہم انہی میں سے، اجنبی نہ ہو، باہر کا نہ ہو، اجنبیت کا پردہ حائل نہ ہو، جانتے ہو اسے، اس کی سیرت اور کردار سے واقف ہو، اس کی زبان کو خوب سمجھتے ہو، وہ اپنی بات خوب فصاحت اور بلاغت سے سمجھا سکے. ربنا وابعث فیہم رسولا منہم انہی میں سے ہو، وہ کیا کرے، یتلو علیہم آیاتِ کا، جو تیری آیات انہیں پڑھ کر سنائے، ویعلمہم الکتاب والحکمت، اور انہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دے، ویزکیہم، اور انہیں پاک کرے. اب یہ ہے 15واں رکوع سورہ بقرہ کا. 18ویں رکوع میں اعلان ہو رہا ہے کہ اے لوگو، اے اہل عرب، دیکھو ہم نے تمہارے ہاں وہ رسول بھیج دیا، اٹھا دیا، کما ارسلنا فیکم رسولا منکم، دیکھو جیسے کہ ہم نے بھیج دیا ہے تم ایک رسول جو تم ہی میں سے ہے، یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمہ، جو تمہیں ہماری آیات سنا رہا ہے اور تمہارا تزکیہ کر رہا ہے، تمہیں پاک کر رہا ہے اور تمہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دے رہا ہے. وہی چار الفاظ، ترتیب ذرا بدلی ہے، اسے میں بعد میں عرض کروں گا، الفاظ وہی ہیں چار. وہاں یزکیہم بعد میں ہے، یعلمہم الکتاب والحکمہ پہلے ہے دعا میں، ابراہیم اور اسماعیل کی دعا میں علیہ السلام. یہاں جو ہے تزکیہ درمیان میں آ گیا ہے، یتلو علیہم آیاتنا، یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمہ. پھر یہ مضمون اور شاندار الفاظ میں آیا ہے سورہ آل عمران میں، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتنا ویعلمہم ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. اور پھر یہ مضمون آیا، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتنا آیاتہی ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. اچھا، اس میں جو یہ ترتیب میں جو فرق ہوا ہے اس کو نوٹ کر لیجئے، وہ ہے حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل کی دعا، بقیہ تین میں ہے یہ اللہ کی طرف سے، کما ارسلنا فیکم رسولا من انفسکم یتلو علیکم آیاتنا، یہ اللہ کی طرف سے ہے، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم، اللہ کی طرف سے، یہ بھی اللہ کی طرف سے. گویا کہ حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل کی ترتیب میں اللہ تعالی نے امپروومنٹ کی ہے. یہ لفظ نوٹ کر لیجئے، یہ نہیں کہ وہ غلط تھی اور تصحیح کی ہے، دو نبیوں کی ترتیب بھی غلط نہیں ہو سکتی، لیکن ایک بہتر شکل ہو سکتی ہے، یہ امپروومنٹ ہے. وہاں معلوم ہوتا ہے کہ تزکیہ آخری منزل ہے، یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمت ویزکیہم، گویا کہ ٹاپ کی منزل، آخری منزل جو ہے وہ تزکیہ ہے. یہاں تین مقامات پر معلوم ہوتا ہے، نہیں، تلاوت آیات کے بعد پہلی منزل تزکیہ ہے اور پھر تعلیم و کتاب و حکمت ہے. تزکیہ جو ہے وہ نیت کو درست کرتا ہے. آپ تعلیم دے رہے ہو اور نیت غلط ہو، صرف پیسہ کمانا نیت ہو یا کہیں کی امامت حاصل کر لینا نیت ہو، یہ ساری تعلیم آپ کا کچھ نہیں بگاڑے گی، کچھ آپ کو نہیں ملے گا اس تعلیم سے، نیت ہی ہے، نیت خراب ہے. دنیا کمانے کا ذریعہ بنانا ہے ان کو، علم گر بر تن زنی مارے بوت، یہی علم اگر انسان اپنے تن کے لیے استعمال کرتا ہے یہ سانپ بن جاتا ہے، علم گر بر دل زنی یارے بوت،
دل کے لیے ہو، روح کے لیے ہو، اپنی انسان جو ہے وہ روحانی ترقی کے لیے وہ علم حاصل کر رہا ہو، یا جیسے ایک حدیث میں آتا ہے من جاءہ الموت وهو یطلب العلم، جس شخص کو موت آ گئی جب ڈرا حالے کہ ابھی وہ علم حاصل کر رہا تھا، لیکن علم کے حاصل کرنے میں اس کی نیت کیا تھی، لے یحیی بہ الاسلام، میں اسلام کو زندہ کروں گا، اسلام کو دوبارہ جو ہے غالب کرنا دنیا میں، ایک حقیقت کے طور پر دنیا کے سامنے اس کا نظام جو ہے پیش کرنا، میں اس کام کے لیے علم حاصل کر رہا ہوں. اگر اسی اثنا میں موت آ گئی، ابھی اس کی اصل جد و جہد سے شروع ہی نہیں ہوئی، من جاءہ الموت وهو یطلب العلم لے یحیی بہ الاسلام، اسلام کو زندہ کرنے کے لیے، احیاء دین کے لیے، اقامت دین کے لیے علم حاصل کر رہا ہے، تو بینہ و بین النبیین درجۃ واحدۃ فی الجنہ، تو اس کے اور انبیاء کے درمیان جنت میں صرف ایک درجے کا فرق ہوگا. یہ ہے علم کے حصول کی اگر نیت صحیح ہے تو، پہلے نیت درست ہو اور پھر تعلیم کتاب و حکمت ہو، یہ ترتیب ہے جو اللہ نے گویا کہ امپروو کر کے، کہ وہاں کیا تھا، یتلو علیہم آیاتک و یعلمہم الکتاب والحکمت و یزکیہم، لیکن سورہ بقرہ میں جب اللہ کی طرف سے اعلان آیا، سورہ آل عمران میں جب وہ پھر اعلان اور شاندار الفاظ میں آیا، اور یہاں اس سورت کی مرکزی آیت کے طور پر آیا، تو یہاں ترتیب کیا ہے، یتلو علیہم آیاتہ و یزکیہم و یعلمہم الکتاب والحکمہ. اب یہ نوٹ کیجئے، دیکھیے وہ چار اسماء کے ساتھ یہ چار اس کے ذل ہیں. یہ لفظ آپ نے سنا ہوگا کہ شیخ احمد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ کا جو فلسفہ ہے وحدت الشہود ہے، وہ کیا ہے کہ یہ کائنات اللہ کے اسماء و صفات کا ذل ہے، سایہ ہے. بہرحال اس کی میں اس وقت اس مسئلے کی بحث میں نہیں جا رہا، میں نے ذل کے لفظ کو بیان کیا ہے. اسی طریقے سے یہ چار اسماء کا ذل ہے، یہ چار کام جو حضور کر رہے ہیں، اللہ کی آیات پڑھ کر سنانا، یہ بالکل ایسے ہے جیسے کسی بادشاہ کی طرف سے پروکلمیشن ہے اور وہ کوئی ندا کرنے والا، منادی کرنے والا ڈھنڈورچی آ کر اعلان کر رہا، فرمان آ گیا ہے شاہی، سن لو، کان کھول کر سن لو. یہ الملک کا ذل ہے. پھر اللہ قدوس ہے، القدوس، جیسے اللہ ہر عیب سے، ہر نقص سے پاک ہے، ایسے ہی لوگوں کی سیرتوں کو پاک کرنا، تطہیر کرنا، ان کا تزکیہ کرنا، یہ ہے. وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ، تعلیم دیتا کتاب کی، اور کتاب در حقیقت جو ہے احکام کے لیے، یہ میں ابھی وضاحت کر دوں گا، قرآن مجید کا جو حصہ احکام پر مشتمل ہے وہ کتاب ہے. جہاں کوئی فرض کی بات آئے گی، کتب علیکم الصلاح، کتب علیکم الصیام، کتب علیکم القتال، کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیرا للوصیۃ للوالدین والاقربین، کتب کتب علیکم القتال وهو کرہ لکم وعسى ان تکرہوا شیئا وهو خیر لکم، ہر جگہ کتاب. ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، بیوہ ہو یا کوئی طلاق یافتہ ہو عورت، اس کی عدت جو ہے اس کو کتاب کہا ہے، جب تک عدت پوری نہ ہو جائے اس کے ساتھ نکاح کی بات چیت نہیں ہو سکتی. ولا تعزموا عقدۃ النکاح حتی یبلغ الکتاب اجلہ، کتاب قانون، جب تک کہ قانون عدت جو ہے اس کا تقاضا پورا نہ ہو جائے اس وقت تک کو رشتے کی بات نہیں کی جا سکتی، اس کے بعد ہوگی بات جو بھی ہوگی، کوئی اشارہ کنائے کی بات ہو سکتی ہے. تو یہ کتاب سے مراد ہے احکام. اللہ العزیز ہے، زبردست ہے، جو چاہے حکمت دے، جو چاہے حکم دے، اس کا اختیار مطلق ہے، یو کین چیلنج. اور پھر اس کے بعد حکمت ہے، ان نے اپنے احکام کی حکمتیں بھی سکھائی ہیں، دین کی مجموعی حکمت. میں اس کو دو حصوں میں تقسیم کیا کرتا ہوں، میکرو حکمت اور مائکرو حکمت. جیسے آج کل آپ نے سنا ہوگا میکرو اکنامکس اور مائکرو اکنامکس، ایک ہے بڑے بڑے اصول اقتصادیات کے، ایک ہے بہت ڈیٹیلز میں جا کر اس کے جو مختلف انسٹیٹیوشنز ہیں ان کی تفصیل میں جانا. تو میکرو اور مائکرو، ایک ہے عالمی سطح پر اقتصادی نظام جو چل رہا ہے، اور ایک یہ ہے کہ کسی ملک کے اندر جا کر جو تفصیلی طور پر بجٹنگ ہو رہی ہے اور یہ ہو رہا ہے، ٹیکسیشن ہے، یہ اب یہ اس کی ڈیٹیلز ہیں. اسی طریقے سے میکرو حکمہ، وہ حکمہ وہ ہے جو دین کی جو اصل اساس اور جڑ ہے ایمان، اس کی حکمت کو واضح کرتی ہے. اور ایک ہے احکام کی حکمت، جس پر کہ عظیم ترین کتاب جو ہے ہماری تاریخ میں وہ شاہ ولی اللہ دہلوی نے لکھی، علم و اسرار الشریعہ، حجت اللہ البالغہ جو کتاب ہے ان کی، وہ ہے کیا، علم و اسرار الشریعہ، شریعت کے اسرار اور ربوس، اس میں کیا راز ہیں،
یہ نمازوں کے اوقات کیوں ہیں، وضو کے یہ افعال کیوں ہیں، یہ کیوں جو ہے ہر شے کی کیا حکمت ہے، روزہ کیوں فرض کیا گیا، نماز کیوں فرض کی گئی، ان تمام چیزوں سے اس موضوع پر واقعہ یہ ہے کہ یہ واحد کتاب ہے جو پوری تاریخ میں لکھی گئی ہے شریعت کے احکام کی حکمتیں تلاش کرنے کی کوشش، اس لیے کہ حضرت شاہ ولی اللہ دہلوی اس دور کے گویا کہ فاتح ہیں، افتتاح کرنے والے ہیں، جبکہ انسان کے اوپر عقلیت کا جو ہے وہ بہت زیادہ غلبہ ہونے والا تھا، ریشنلزم کا دور آ رہا تھا، سائنٹسٹزم کا دور آ رہا تھا، لہذا اب ضرورت تھی کہ حکمت کے پہلو کو واضح کیا جائے، تو یہ حجت اللہ البالغہ انہوں نے لکھی۔ اب یہ ہے کہ ان چار چیزوں پر میں ذرا تفصیل سے بات کروں گا کہ حضور کا یہ بنیادی انقلابی طریق ہے، انسانوں کو بدلنے کا یہ طریق ہے، انسان جمع ہو جائیں گے تو پھر نظام بدلا جائے گا، انسان نہیں بدلیں گے، جیسے کہ قرآن مجید میں آیا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم، اللہ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک کہ وہ اپنے اندر کی حالت کو، اپنے نفس کو نہیں بدلتے، یہ اندر کی تبدیلی جو ہے یہ کیسے آئے گی؟ پہلی بات یہ نوٹ کر لیجئے، اور اس کے ضمن میں مولانا حمید الدین فراہی اور مولانا امین احسن اصلاحی، اور خاص طور پر مولانا اصلاحی کی جو کتاب ہے مبادی تدبر قرآن، یہ نام میرا رکھا ہوا ہے، ورنہ یہ کتاب پہلے یہاں کراچی میں ادارہ چراغ راہ ہوا کرتا تھا، اس نے شائع کی تھی، تو اس کا نام تھا تدبر قرآن، پھر جب میں نے مولانا اصلاحی صاحب کی تدبر قرآن کے نام سے جو تفسیر تھی اس کی جلد اول شائع کی، تو اس کتاب کا نام میں نے رکھ دیا مبادی تدبر قرآن، اور یہ میرے نزدیک بہت اہم کتاب ہے قرآن حکیم کے طالب علم کے لیے، اس کتاب کو پڑھنا اور سمجھنا بہت ضروری ہے۔ تو انہوں نے ان چار چیزوں کی بڑی اچھی وضاحت کی ہے، اور میں نے اس کو مزید کچھ واضح کیا ہے، جو میری کتاب ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بعثت، تو اس میں مقصد بعثت والی تو وہ آیت ہے جس پر 24 صفحے کا مقالہ ہے میرا، هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره على الدین کلہ، مقصد بعثت تو یہ ہے حضور کا، بنیادی طریقہ کار یہ ہے جو ان چار الفاظ میں آیا۔ اب دیکھیے اصل میں جو بات کہنے کی ہے وہ یہ ہے، یہ چاروں اصطلاحات قرآن کے گرد گھومتی ہیں، قرآن ہی کے چار علوم ہیں کہ جو چار حصوں میں تقسیم کر دیے گئے۔ پہلا لفظ ہے آیات، آیت کسے کہتے ہیں؟ نشانی، ویسے تو قرآن کی ہر آیت آیت ہے، 6666 ہیں یا 6600 سے تو اوپر ہیں، بہرحال یہ جو آیتیں ہیں سب آیتیں ہیں، سورہ حامیم بھی آیت ہو گئی، الف لام میم بھی آیت ہے، ایک تو ہے اصطلاح، آیت کے لفظی معنی کیا؟ نشانی، اس کائنات کے اندر اللہ کی نشانیاں ہیں، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض من بعد موتها وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والارض لآيات لقوم يعقلون، یہ سارے فینومینا آف دی نیچر جو ہیں اللہ کی نشانیاں ہیں۔ اسی طرح جب اللہ تعالیٰ کی اس نشانی جو ہے، اب نشانی کا اصل مفہوم سمجھ لیجئے، پہلے نشانی ہے کہ آپ کو آپ کے دوست نے کبھی کوئی قلم دیا تھا ہدیتاً، اور چونکہ دوست کا دیا ہوا ہدیہ تھا آپ نے سنبھال کر رکھ دیا، استعمال نہیں کیا، اسے طویل عرصہ ہو گیا ٹرنک کے اندر پڑا رہا، اب وہ دوست سے بھی ملاقات ہوئے کئی سال گزر گئی، نہ اس کا کوئی تصور ذہن میں ہے، نہ وہ یاد ہے، کبھی خیال بھی اس کا نہیں آتا، اچانک ایک روز آپ نے سوٹ کیس کھولا اور وہ قلم نظر آیا، فوراً دوست یاد آ گیا، یہ ہے آیت کا مطلب، کسی شے کو دیکھ کر کوئی شے یاد آ جائے، یہ اس کی نشانی ہے۔ در حقیقت قرآن کا فلسفہ کیا ہے؟ اللہ پر ایمان انسان کے اندر موجود ہے، اس لیے کہ انسان میں روح ہے، اور روح کیا ہے؟ قل روح من امر ربی، اس روح کے اندر معرفت رب بھی موجود ہے اور محبت رب بھی موجود ہے، لیکن اس کے اوپر پردے پڑ گئے، ذہول ہے، دنیا کی مصروفیات ہیں جو ادھر دیکھنے ہی نہیں دیتی، روح کی طرف متوجہ ہی ہونے کا کوئی سوال نہیں، 24 گھنٹے کا روٹین ہے، ایک چکی چل رہی ہے، اسی میں آدمی چل رہا ہے، زندگی بتا دیتا ہے، لہذا یہ در حقیقت یاد دلانے کا، بھائی ذرا سورج کو دیکھو، چاند کو دیکھو، کوئی یاد آیا تمہیں؟ اسی طرح قرآن مجید کی آیات، وہ جو آپ کا ڈورمنٹ کانشسنس ہے آپ کے اندر، شعور سویا ہوا ہے، وہ ڈورمنٹ،
اس کو ایکٹیویٹ کرنے کے لیے قرآن مجید کی آیات آتی ہیں، تاکہ وہ شعور، جیسے وہ دوست کی یاد آپ کے اندر موجود تھی، اس وقت قلم نے تو آپ کو کچھ نہیں بتایا، کچھ کہا بھی نہیں ہے، وہ تو تھی آپ کے اندر، قلم کو دیکھ کر آپ کو دوست یاد آ گیا، ایسے ہی اللہ تعالیٰ کے ان آیات کے ذریعے سے اللہ یاد آتا ہے اندر آپ کے موجود۔ بڑی پیاری جو ہے اس میں حکایت جو ہے مولانا روم نے لکھی ہے اپنی مثنوی میں، کہ ایک شخص تھا جو کہ سنگ تراش تھا، اب چٹان میں سے اس نے شیر کا مجسمہ بنا دیا یا کسی اور شے کا مجسمہ بنا دیا، اس کا ایک بچہ تھا، نے پوچھا ابا آپ یہ پتھر سے شیر کیسے بنا دیتے؟ اب جواب سنیے، بیٹا شیر تو پتھر میں موجود تھا، میں نے تو جو اس کے اوپر پردے آئے ہوئے تھے وہ ہٹا دیے، یہاں سے اتنا کھرچ دیا، وہاں سے اتنا کھرچ دیا، یہاں سے اتنا تراش دیا، شیر آ گیا، شیر تو تھا اندر، میں نے بنایا تو نہیں ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تو آپ کے اندر ہے، لیکن پردے پڑے ہوئے ہیں، ذہول ہے، غفلت ہے۔ اس ذہول اور غفلت کے پردوں کو چاک کر کے یہ آیات سماویہ اور آفاقیہ، آیات انفسیہ، وفی انفسکم افلا تبصرون، تمہارے اپنے اندر بھی ہماری نشانیاں موجود ہیں، آفاق میں بھی ہیں، انفس میں بھی ہیں، اور یہ کتاب اللہ میں بھی ہیں۔ گویا کہ یتلو علیہم آیاتہ کا مطلب ہے اللہ کی کانشسنس، اللہ کا شعور، اللہ کی ہستی کا احساس، اور اس پر وثوق اور اس پر یقین پیدا کیا جائے۔ یہ پہلا مرحلہ ہے طریق اساسی جو ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، کہ پہلے لوگوں کے اندر ایمان پیدا کیا جائے۔ اب یہ میں نے کہہ دیا پیدا کیا جائے، ایمان ہے ان کے اندر، اسے ابھارا جائے، وہ جاگر کیا جائے، وہ جو ایک سوئی ہوئی ان کی شعور کی کیفیت ہے اسے بیدار کیا جائے، ان کے ڈورمنٹ کانشسنس کو ایکٹیویٹ کیا جائے، تو پہلا کام یہ ہے۔ اور اس کے لیے اصل میں قرآن مجید کی مثال بہترین کیا ہے، جیسے مقناطیس ہے، یہ میں نے مثالیں پہلے بھی بارہا دی ہیں، بہت سے حضرات کو تو میرا پہلا لفظ سنتے یاد آ جاتی ہوں گی۔ یہ پانچویں میں سائنس کا پہلا تجربہ کیا تھا ہم نے، کہ ایک مکسچر دے دیا گیا، اس کے اندر لکڑی کا برادہ بھی ہے اور لوہ چون بھی، جو لوہے کے ٹکڑے چھوٹے چھوٹے سے لوہ چون، اب اس کو علیحدہ کرنا کیسے کرو گے؟ اب ظاہر بات ہے اس کو ایک ایک کو چننا جو ہے یہ تو بڑا مشکل کام ہے۔ اچھا بھائی یہ میگنیٹ ہاتھ میں لے لو، اس کو اس میں پھراؤ، وہ لوہے کے ٹکڑے اس کے ساتھ چمٹ جائیں گے، برادہ رہ جائے گا۔ بین ہی قرآن وہ میگنیٹ ہے، اس کے وہ آیات جو اللہ کی قدرت، اللہ کے احسانات، اللہ کے انعامات، اللہ کی آیات سماویہ، آیات انفسیہ کی طرف توجہ دلاتی ہے، وہ میگنیٹ ہے کہ جو ان لوگوں کو کھینچ لیتا ہے جن کی سیرتیں، جن کی فطرتیں مسخ نہیں ہوئی ہیں، جن کے اندر کچھ نہ کچھ جان ہے، فطرت سلیمہ برقرار ہے، پردے جو پڑے ہوئے ہیں وہ بہت بوجھل نہیں ہے، دبیز نہیں ہے، ہلکے پردے ہیں، وہ ہٹ جائیں گے اور وہ آپ کے پاس آتے چلے جائیں گے۔ پہلا مرحلہ محمد الرسول اللہ کا یہ تھا، اللہ کے وہ فرامین، اللہ کی وہ آیات پڑھ کر سنائیں، تبشیر اسی کے ذریعے سے ہو رہی ہے، تذکیر اس کے ذریعے سے ہو رہی ہے، انذار اس کے ذریعے سے ہو رہا ہے، تبلیغ اس کی ہو رہی ہے، تاکہ معاشرے کے اندر سے لوہے کے وہ ٹکڑے جن میں صلاحیت ہے اس میگنیٹ کے ساتھ چمٹ جانے کی، وہ آ جائیں، ان کو جمع کر لیا جائے، وہ آ جائیں۔ یہ پہلا مرحلہ ہے یتلو علیہم آیاتہ۔ میں نے جس دعوت کا آغاز کیا تھا دعوت قرآنی کے حوالے سے، اسی وقت کہہ دیا تھا، سن 72 میں انجمن قائم کیے تو لکھ دیا تھا، میرے پیش نظر اقامت دین کی جد و جہد کے لیے جماعت قائم کرنا ہے، یہ پہلا مرحلہ اس کا، یہ درس قرآن، مطالعہ قرآن کے حلقے، یہ سارا جو ہے ون ایئر کورس بعد میں شروع کیا، یا ہم نے قرآن اکیڈمی کے فیلو کا ایک نظام بنایا، قرآنی تربیت گاہ، کس لیے؟ کھینچنے کے لیے۔ یہ مقناطیس ہم معاشرے کے اندر پھیر رہے ہیں، چلا رہے ہیں، تاکہ جن لوگوں کے اندر وہ سلامتی تباہ برقرار ہے وہ چمٹ جائیں، آ جائیں۔ اب جب وہ آ جائیں گے تو دوسرا مرحلہ ہوگا، وَيُزَكِّيهِمْ، ظاہر بات ہے کہ ان کی تباہی تو سلیم ہے، فطرتیں تو سلیم ہیں، لیکن بگڑے ہوئے معاشرے میں ہونے کی وجہ سے، رہنے کی وجہ سے، ان کی بھی سیرتوں پہ کوئی داغ ہیں، دھبے ہیں، اب ان کے سیرتوں کو دھونا ہے، پاک کرنا ہے، ان داغ اور ڈبوں سے پاک کرنا ہے، یہ تزکیہ ہے۔ لیکن بعض لوگوں نے اس کو علیحدہ مضمون سمجھا ہے، حالانکہ تزکیہ بھی قرآن کا مضمون ہے، اور تزکیہ کا سب سے بڑا ذریعہ بھی قرآن ہے۔
سورہ یونس میں فرمایا گیا یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور، دیکھو تمہارے پاس آ گئی ہے وہ شے، یہ قرآن، کہ جو تمہارے دلوں کے اندر جو روگ ہے سینوں کے اندر ان کا علاج ہے۔ تکبر کا علاج ہوگا تو قرآن سے ہوگا، حسد کا علاج ہوگا تو قرآن سے ہوگا، حب دنیا کا علاج ہوگا تو قرآن سے ہوگا، حب جاہ کا علاج ہوگا تو قرآن سے ہوگا۔ یہی تو بیماریاں ہیں نا، یہ تھرومبوسس والی بیماری، انجائنا والی بیماری کا علاج قرآن نہیں ہے۔ قرآن کون سی دل کی بیماریوں کا روگ ہے؟ تکبر، عجب، حسد، حب مال، حب دولت، حب دنیا، حب جاہ، حب شہوت، یہ بیماریاں ہیں۔ ان بیماریوں سے پاک کرنا، لیکن اس کے لیے بھی قرآن، شفاء لما فی الصدور، یہ ہے۔ وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین ولا يزيد الظالمين الا خسارا، ہم اس قرآن کے ذریعے سے لوگوں کو شفا دے رہے ہیں، ہم اتار رہے ہیں قرآن میں سے وہ چیزیں کہ جو سینوں کے امراض کا علاج ہے۔ تزکیہ بھی قرآن ہی کا مضمون ہے، اسے قرآن سے علیحدہ نہ سمجھیے، یہ ہماری بدقسمتی ہے۔ ہم نے اللہ کی ہستی کو ثبوت کے لیے بھی یونانی منطق کے ثبوت دینے شروع کر دیے۔ منطق کے ثبوتوں سے اللہ کی ہستی کا وجود ثابت کرنا ناممکن ہے، منطق کو تو منطق کاٹ دیتی ہے۔ کوئی بڑی سے بڑی منطق آپ لائیے، سب سے بڑی منطق یہ ہے کوئی شے بغیر پیدا کیے کیسے پیدا ہو سکتی ہے، کوئی پیدا کرنے والا ہوگا، منطق آتی ہے پھر اس کا پیدا کرنے والا کون، وہ کیسے بغیر پیدے پیدا کیا ہو گیا، آپ کی دلیل ختم۔ اگر آپ یہ کہتے ہیں انموڈ موور، ایک الٹیمیٹ کریئٹر ہے جس نے پیدا کیا، اسے کسی نے پیدا نہیں کیا، یہ کیسے آپ کی دلیل تو ختم ہو گئی۔ بغیر پیدا کیا اگر کوئی ایک ہستی پیدا ہو سکتی تھی تو پوری کائنات بھی ہو سکتی، تو منطق سے تو نہیں اللہ کا وجود ثابت نہیں کیا جا سکتا۔ یہ تو اللہ کا وجود اندر سے ابھر کر آتا ہے، آپ کی شخصیت کے اندر، آپ کی روح کے اندر دبی ہوئی وہ کانشسنس، وہ شعور جو ہے وہ بیدار ہوتا، ہاں ہے یہ بات جو کہہ رہا ہے قرآن، میرا دل گواہی دے رہا ہے، یہ میرے دل کی گواہی ہے، یہ ہے وہ شے۔ اسی طریقے سے تزکیے کے لیے ہم نے نہ معلوم کہاں کہاں سے، یا وہ پلیٹونزم ہے یا وہ نیو پلیٹونزم ہے، یا ہندوؤں کے جو یوگیوں کے معاملے تھے ان سے ہم نے، وہ جیسے ان کے ہوتے ہیں اس طریقے سے بیٹھو اور یوں کرو اور یہ کرو، یہی ہم نے طریقے ایجاد کر لیے۔ کہاں سے لیے بھائی، نہ محمد رسول اللہ نے سکھائے، نہ یہ اس طرح کے مراقبے اور اس طرح کی جو ہے وہ وظیفے کرنا یہ حضور نے سکھایا نہیں، یہ کہاں سے لے آئے آپ طریقے؟ قرآن تزکیہ کا ذریعہ بنتا ہے، اتارو اسے اپنے اندر۔ رات کو تہجد کا حکم دیا تو اسے بھی کہا ومن اللیل فتہجد بہی، اس قرآن کے ساتھ کھڑے رہا کرو رات کو، یہ نہیں کہ آٹھ رکعتیں تو پڑھ لی جلدی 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 قل ہو اللہ کے ساتھ اور اب بیٹھ گئے وہ ذکر کرنے کے لیے، یہ تو محمد رسول اللہ کا طریقہ نہیں ہے۔ وہاں تو یہ بھی ثابت ہے کہ ایک رکعت میں سورہ بقرہ، سورہ آل عمران، سورہ نساء، تین سوا پانچ پارے پڑھے ہیں، اور عبداللہ ابن عباس کہنے لگے کہ میرا بار بار جی چاہا، وہ چلے گئے تھے ان کی خالہ کا گھر تھا، کہ حضور کے ساتھ ایک رات بسر کروں، حضور کی نماز رات کی جو ہے اس میں شریک ہو جاؤں۔ اب وہ کھڑے ہو گئے، حضور کھڑے ہوئے، اب یہ تو سورہ بقرہ، آل عمران اور نساء، بار بار میرے دل میں آیا میں نیت توڑوں اور بھاگوں، میں کس مصیبت میں پھنس گیا ہوں، نوجوان بچہ، وہ تو نماز جو تھی یہ تھی، قم اللیل الا قلیلا نصفہ وانقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، دی قیام اللیل قرآن کی ترتیل کے لیے، اگر یہ نہیں ہے تو اس کا کوئی فائدہ ہی نہیں۔ ٹھیک ہے ثواب تو ملے گا، لیکن جو حکمت ہے تزکیے کی، اصل حکمت جو اقبال کہتا ہے چوم جاں در رفت جاں دیگر شبن، جب یہ قرآن کسی کے اندر اتر جاتا ہے، سرایت کر جاتا ہے، اس کے اندر انقلاب آ جاتا ہے، اس کی سوچ بدل گئی، اس کے نظریات بدل گئے، اس کی ویلیوز بدل گئیں، پہلے زندگی سب سے بڑھ کر محبوب شے تھی، اب شہادت کی موت اس سے کہیں زیادہ مقصود و مطلوب ہے، شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن۔ انسان اندر سے بدلتا ہے آیات قرآنیہ کے ذریعے، اور پھر اس کی تزکیہ نفس، تطہیر اخلاق، تعمیر سیرت، اس کا ہے سارا مدار قرآن کے اوپر، وَيُزَكِّيهِمْ۔ اب جب تزکیہ بھی ہو گیا تو دیکھیے، آپ نے دیکھا ہوگا سورہ بقرہ میں جب انسان کا اندر صاف ہو گیا تو اسے خود برا لگنے لگتا ہے کہ یہ چیز تو اچھی نہیں ہے، شراب وغیرہ تو معلوم ہوتا ہے اچھی شے نہیں ہے۔ يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْخَمْرِ وَالْمَيْسِرِ، يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ، يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْيَتَامَى، اب یہ سوال خود کر رہے ہیں،
اس لیے کہ زمین تیار ہو گئی ہے، حل چلا دیا آپ نے، غلط نظریات نکل گئے، غلط عقائد نکل گئے، اور عادات و اطوار درست ہو گئی، اخلاص فی النیۃ پیدا ہو گیا، اب آپ حکم دیجئے، اب یہ کرو، تیار ہوں گے، بس سر و چشم۔ اگر یہ کام کیے بغیر آپ حکم دیتے ہیں تو آپ کو تجربہ یہ ہے، بیٹا نماز پڑھا کرو، اب آپ کو یہ پتہ نہیں بیٹے جی کے دل میں کیا، دماغ کے اندر کیا فلسفہ جو ہے اس وقت وہ جو ہے وہ ڈنک مار رہا ہے، وہ تو فلسفہ ہی اس کا، وہ خدائی کو نہیں مانتا، آپ نماز کی بات کر رہے ہیں، لیکن آپ کو کیا پتا اس کے دماغ میں کیا ہے، گلا تو گھونٹ دیا اہل مدرسہ نے تیرا، کہاں سے آئے صدا لا الہ الا اللہ، تعلیم تو آپ نے وہ دلوائی ہے اسے کہ جس نے کہ اس کا گلا گھونٹ کے رکھ دیا ہے، لا الہ الا اللہ نکلتا ہی نہیں، نماز پڑھو، ڈانٹ ڈپٹ کے شریف ہوگا تو ٹھیک ہے، آپ کی جب دیکھ رہے ہیں تو پڑھ لے گا، ورنہ پھر بعد میں نہیں پڑھے گا، اور ذرا سے جرت زیادہ ہوگی کہے گا ابا جان چھوڑیے ان دیکھے اسی باتوں کو، کیا رکھا نماز میں، کیوں وقت ضائع کروں میں وہی وقت اپنی پڑھائی میں نہ لگاؤں۔ تو جب تک اندر کی تبدیلی نہ ہو، فکر، ذہن اور قلب کی اصلاح، یہ دو چیزیں ہو جائیں، اب جو حکم دیں گے بس سر و چشم حاضر۔ شراب حرام ہے، برتن توڑ دیے گئے، بہت سے لوگ وہ تھے 60-60-70-70 سال کی عمر تھی، انہیں زندگی گزر گئی تھی شراب پیتے ہوئے، اب جب آخری حرمت کا حکم آیا ہے اس کے بعد دیکھا بھی نہیں پلٹ کر کے شراب کہتے کسے، حالانکہ کہتے ہیں کہ یہ تو ایڈکشن والی شے ہے، عادت جو ہے ہیبٹ میکنگ شے ہے، اسے وڈراول سنڈروم ہو جاتے ہیں، اسے بیماریاں ہو جاتی، کچھ بھی نہیں ہوا کسی کو، اس لیے کہ شخصیتوں کے اندر انقلاب آ چکا تھا۔ جو شراب کے برتن توڑے ہیں اور ساری مدینے کی گلیاں جو ہیں وہ شراب کی جو ہیں وہ نالیاں بن گئی، اس کے بعد کسی نے دیکھا بھی نہیں، یہ ہے۔ اور یہ امریکہ میں ہوا تھا، وہاں بھی پروہیبیشن ایکٹ پاس ہوا تھا کہ صاف سٹیٹسٹکس ہیں، شراب کے نشے میں بہت سے راز نکل جاتے ہیں، شراب کے نشے میں ڈرائیونگ سے کتنی موتیں ہوتی ہیں، یہ تمام جو ہیں وہ سٹیٹسٹکس، شراب بند کر دو، لیکن چھٹتی نہیں ہے منہ سے یہ کافر لگی ہوئی۔ قانون تو بنانا انہی کا کام تھا نا، جنہوں نے بند کیا تھا انہوں نے کھول دیا کہ نہ بابا یہ نہیں، یہ تو شراب تو ہم پیئیں گے، ایک وہ تھا، ایک حکم آیا اور ختم۔ اور آخری پھر اس کا جو درجہ ہے، یہ درجہ تخصص ہے، جیسے ہمارے ہاں ہوتا ہے نا عربی مدارس میں، فارغ التحصیل تو ہو گئے، اب درجہ تخصص فی الحدیث، تخصص فی الفقہ، تخصص فی الافتاء۔ اب تخصص یہ ہر شخص کے بس کا روگ نہیں، حکمت کا علم، یہ اعلیٰ ذہنی صلاحیتیں رکھنے والے لوگ ہیں کہ جن کو اب وہ دین کا وہ آخری اور حضور کی تعلیم و تربیت کا گویا کہ تکمیلی مرحلہ ہے، حکمت دین اور حکمت احکام دینیہ، ان دونوں کو حکمت، علم کی پختگی، عقل کی پختگی۔ اس میں بھی بعض حضرات نے، بلکہ بعض حضرات میں چونکہ ایک بہت بڑا نام بھی ہے، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ حکمت سے مراد حدیث ہے، یعنی کتاب قرآن اور حدیث حکمت، لیکن یہ صحیح نہیں ہے۔ کتاب سے مراد قرآن کا قانون کا حصہ، حکمت سے مراد قرآن کا دانائی والا حصہ۔ قرآن خود کہتا ہے ذالک مما اوحى الیک ربک من الحکمہ، یہ ہیں وہ چیزیں ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ کے رب نے آپ پر وحی کی ہیں، اس قسم حکمت۔ تزکیہ بھی قرآن کا جز ہے، آیات بھی قرآن ہی سے ہیں، تعلیم کتاب بھی قرآن کا ایک حصہ ہے، تعلیم حکمت بھی قرآن کا ایک حصہ ہے۔ ہاں حدیث کے اندر احکام بھی ہیں، حکمت بھی ہے، حدیث ہر اعتبار سے قرآن کی شرح ہے، بہت سے احکام کی تفصیلات تو ہمیں حدیث سے ملتی ہیں، لہذا یہ ہے اپنی جگہ پر۔ لیکن اس کو اس طرح کر دینا کہ کتاب سے مراد قرآن اور حکمت سے حدیث، یہ صحیح نہیں۔ در حقیقت یہ چاروں چیزیں جو ہیں، یہ پورا عمل انقلابی جو ہے، افراد کو بدلنے کا انقلابی عمل جو محمد الرسول اللہ کا بنیادی انقلابی عمل ہے، وہ قرآن کے گرد گھوم رہا ہے۔ یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، تو یوں سمجھیے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آلہ انقلاب ہے یہ قرآن حکیم۔ لیکن چہ معنی کہ انقلاب شخصی، انفرادی، انسانوں کو بدلنا، انسان سازی، سیرت و کردار کی تطہیر و تزکیہ، یہ کام سارا، اور پہلے کھینچ کر سلیم الفطرت لوگوں کو کھینچ کر لے آنا، یہ سارا کام قرآن کے ذریعے سے۔ یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، اور ان چار کے ساتھ میں جوڑ بیان کر چکا، الملک،
القدوس العزیز الحکیم. فرمایا وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. یہ جو میں نے کہا کہ حضور کا اعلی انقلاب قرآن ہے، تو تقریباً یہ بات مولانا حالی نے کہی، اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا. یہ نسخہ کیمیا ہے جس نے ان امیین کو، اجڑ قوم کو، قوم اللدہ کو، ایسی لڑاکو جھگڑالو قوم، کہیں پانی پینے پلانے پہ جھگڑا اور کہیں گھوڑا آگے بڑھانے پہ جھگڑا، اور جھگڑا شروع ہو گیا تو ختم نہیں ہوتا، نسلن بعد نسلن چلا جا رہا ہے. اس قوم کو بدلا ہے، ان کی شخصیتوں کو بدلا ہے، ان کے کردار کو بدلا ہے، ان کے ارادوں اور عزائم کو بدلا ہے، ان کی امنگوں کو بدلا ہے، ان کی ویلیوز کو بدلا ہے، ان ان پڑھوں کو لوگوں کا، انسانوں کا معلم بنا دیا، علوم کے موجد بن گئے وہ عرب جو ان پڑھ تھے. یہ سارا انقلاب اس قرآن کا ہے. اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا. اسی لیے میرے نزدیک وہ بہت اونچا شعر ہے علامہ اقبال کا، فاش گویم آنچ در دل مزمرست، این کتابیں نیست چیزیں دیگرست. صاف ہی کہہ دوں تم سے، جو میرے دل میں ہے اس قرآن کو کتاب نہ سمجھنا، یہ کچھ اور شے ہے. کچھ اور کیا ہے؟ یہ کتابیں نہیں چیزیں دیگرست، مثل حق پنہاؤں ہم پیداستوں. جیسے اللہ الظاہر بھی ہے الباطن بھی ہے، اسی قرآن، اسی طرح اس قرآن کا ایک ظاہر ایک باطن ہے. زندہ و پائندہ و گویاستوں، جیسے اللہ ہے الحی القیوم، اسی طریقے سے یہ قرآن بھی الحی القیوم. زندہ و پائندہ و گویاستوں، چون بجاں در رفت، جب یہ کسی انسان کے اندر اتر جاتا ہے، سرایت کر جاتا ہے، جان دیگر شود، اس کے اندر جو ہے انقلاب برپا ہو جاتا ہے. ناؤ ہی از اے چینج پرسن آل ٹوگیدر، چینج فرام ود ان، اندر سے بدل گیا، سوچ بدل گئی، نظریات بدل گئے، ارادے بدل گئے، امنگیں بدل گئی، بدل گیا انسان. یہ انسانوں کی تبدیلی ہے جو پھر نظام کی تبدیلی، انقلاب، اس کے لیے جہاد اور قتال کے مراحل طے کرتی ہے. تو جہاد اور قتال کا ذکر آ چکا ہے سورہ صف میں، اور یہ جو بنیادی اصول ہے، اور اسی لیے اس آیت میں بھی آپ نے دیکھا فرمایا تھا ہو الذی ارسل رسولہ بالہدا، الہدا کا ذکر پہلے ہے، قرآن دیا گیا ہے، اس قرآن کا مسرف سورہ جمعہ میں آ رہا ہے. یتلو علیہم آیاتہم ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، اس کے ذریعے سے انہوں نے وہ انسانی قوت جمع کی، لوگوں کو جمع کیا، لوگوں کو اس مجموعے میں سے چن لیا، کھینچ لیا وہ، اور اس کے بعد ان کی تربیت کی، ان کا تزکیہ کیا، انہیں منظم کیا، اور پھر جہاد اور قتال کی منزلیں طے کرا دی. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، یقیناً پہلے تو وہ کھلے گمراہی کے اندر مبتلا تھے. اب اس آیت میں امیین کا لفظ جو ہے وہ قابل تفسیر ہے کہ امیین سے مراد کیا ہے. اصل میں یہ لفظ جو ہے یہ یہودیوں نے بطور استحقار جو ہے اہل عرب کے لیے استعمال کیا تھا. ان پڑھ لوگ ہیں، ان پڑھ اس معنی یہ نہیں تھا کہ ان میں کوئی پڑھا لکھا تھا ہی نہیں. ورقاء ابن نوفل تھے موجود، مکے میں موجود تھے، اور وہ گئے تھے شام جا کر، انہوں نے عبرانی زبان سیکھی تھی. کانا یکتب التورات بالعبرانیہ، عبرانی میں تک تورات لکھا کرتے تھے، جن کے پاس کہ حضرت خدیجہ لے کر گئی تھی حضور کو پہلی وحی کے بعد. پھر ابو عامر خزرجی بہت بڑا عالم تھا خزرج کا، جو بعد میں راہب بنا ہے، لیکن بدقسمت تھا حضور کا دشمن ہو گیا. لیکن یہ کہ یہ نہیں تھا کہ ان میں پڑھے لکھے سرے سے نہیں تھے، لیکن ان کے اوپر یہ لفظ چسپا کیوں کیا گیا کہ ہم ہیں کتاب والے، ہمارے پاس تورات ہے، اللہ کی شریعت ہے، کتاب ہے. یہ ان پڑھ لوگ ہیں، ان کے پاس کوئی کتاب نہیں، کوئی شریعت نہیں اس معنی میں. ویسے یہ کہ امی کا لفظ جو ہے اس اعتبار سے کہ ماں کے ساتھ نسبت ہے، ماں کے بطن سے جو بھی برآمد ہوتا ہے علم لے کر تو نہیں آتا، وہ تو بعد میں حاصل ہوتا ہے. تو گویا کہ جو علم سے بے بہرا رہ گیا اسے کہا جا سکتا ہے یہ ایسا ہی ہے جیسے کہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا تھا. لیکن ماں کے پیٹ سے پیدا ہونے والے کی فطرت سلیم اگر ہے تو ظاہر بات ہے کہ اسے علم کی ضرورت نہیں ہوتی، پھر وہ حکمت کی طرف خود پیش قدمی کر جاتا ہے. چاہے اسے جو جس کو ہم کہتے ہیں ٹریڈیشنل جو علم ہے دنیا کے اندر جو ہے وہ نہ لیا ہو. اسی لیے اس کا ترجمہ جو ہے ایک مرتبہ کر دیا گیا تھا الیٹریٹ، حضور کے لیے نبی امی، اس پر بڑا وہ احتجاج ہوا تھا کہ الیٹریٹ یہ لفظ استعمال لیا. انلیٹرڈ ون، وہ کہ جس نے روایتی طریقے سے کوئی علم حاصل نہیں کیا،
یہ لفظ امی اس معنی میں خود یہ یہود کے بارے میں قرآن میں آیا ہے کہ یہودیوں میں بھی منہم امیون لا یعلمون الکتاب الا امانیہ، اس لیے کہ ان کے ہاں بھی عوام کو تو پتہ ہی نہیں تھا تورات میں کیا لکھا ہے، جیسے آپ کو کیا پتا قرآن میں کیا لکھا ہے، تو آپ لوگ امی ہیں اس معنی میں، آپ تو جا کے مولوی سے پوچھتے ہیں یہ فتویٰ یہ اس معاملہ ہو گیا کیا حکم ہے، باقی لوگوں کو معلوم نہیں، امت مسلمہ کے اندر اب بھی امی ہے، اور یہودیوں کے ہاں چاہے انہیں بڑا غرہ تھا کہ ہم صاحب کتاب ہیں صاحب شریعت ہیں اور علم کا اور فضل کا اور قانون دانی کا اور فتویٰ یہ سب ہمارے ہاں ہے، مفتی ہیں قاضی ہیں، لیکن یہ کہ ان میں بھی امی تھے جو تورات کا علم رکھتے تھے، منہم امیون لا یعلمون الکتاب الا امانیہ، بس خواہشات ہیں کہ ہم تو چوزن پیپل آف دی لارڈ ہیں، یہ خواہشات تھیں، تو یہاں پر امی اس معنی میں آیا اہل عرب، وہ اہل عرب کیونکہ یہ حضرت اسماعیل کی اولاد تھے اور حضرت اسماعیل کے بعد اس شاخ میں نبوت نہیں آئی، کتاب نہیں آئی، نبوت اور کتابیں جو ہیں وہ بھیجی گئیں حضرت اسحاق کی اولاد میں، ان کے بیٹے حضرت یعقوب، پھر ان کے بیٹوں کے اندر جو ہے نبوت چلی، ان کے بیٹوں میں سے حضرت یوسف نبی تھے، پھر ان کے ہاں کتابیں آئیں، حضرت موسیٰ آئے تورات دی گئی، پھر اور انبیاء بے شمار آئے، اور پھر انہیں زبور بھی دی گئی، انجیل بھی دی گئی، تو انہیں غرہ تھا کہ ہم ہیں صاحب کتاب صاحب شریعت اور ہمارے ہاں علم ہے فقہ ہے، ہمارا ایک قانون ہے، ہماری ایک شریعت ہے، یہ ان پڑھ جاہل یہ لوگ ہیں جو کہ جانتے ہی نہیں، تو اس اعتبار سے، لیکن قرآن مجید نے یہی لفظ بطور وصف اختیار کر لیا، یہ ان لیٹرڈ لوگ جو تھے ان میں اللہ کا فضل دیکھو، اللہ کا کرم دیکھو، ایک ایسے شخص کو نبی بنا کر مبعوث کیا جو خود بھی ان لیٹرڈ ہے، اس نے کبھی بھی روایتی طریقے پر کوئی علم حاصل نہیں کیا، قرآن مجید میں سورہ عنکبوت میں اسے دلیل کے طور پر کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نہ اس سے پہلے 40 برس کی زندگی آپ نے ان میں گزاری ہے، نہ آپ لکھتے تھے نہ پڑھتے تھے، ولا تخطہ بیمینہ کا، آپ نے اپنے دہنے ہاتھ سے کبھی کچھ شے لکھی ہی نہیں، لکھنا پڑھنا سیکھا ہی نہیں تھا، یہ تو اللہ نے پھر سکھایا اور جبرائیل کے ذریعے سے، علمہ شدید القوا، وہ بڑی قوت والا فرشتہ جو ہے جبرائیل، اس نے علم دیا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، لیکن وہ تعلیم جو ہے وہ ہماری روایتی تعلیم تو نہیں تھی کہ پہلے عربی سیکھو، عربی صرف و نحو سیکھو، پھر یہ سیکھو، پھر اصول فقہ سیکھو، پھر یہ نہیں، وہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے علم ہے جو دیا گیا ہے، تو هو الذی بعث فی الامیین رسولا منهم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین، یقیناً اس سے پہلے تو وہ کھلی گمراہی میں تھے، یہ بات صحیح ہے، انہیں کچھ معلوم نہیں تھا، بلکہ حضور کے بارے میں سورہ شورا میں آیا ہے، ما کنت تدری الکتاب وللایمان، اے نبی آپ کو تو کچھ معلوم نہیں تھا کتاب کسے کہتے ایمان کسے کہتے، آپ کو کیا معلوم تھا، ولیکن جعلناہ نورا نہدی بہ من نشاء من عبادنا، یہ تو ہم نے یہ قرآن آپ پر جو نازل بنایا ہے نور بنا کر، اس کے ذریعے سے ہم نے ہدایت دی ہے، اور اب جبکہ یہ قرآن مجید آپ پر نازل ہو گیا، انک لتہدی الی صراط مستقیم، اب آپ نوع انسانی کو سیدھے راستے کی ہدایت دیں گے، تو اس اعتبار سے یقیناً پہلے وہ گمراہ تھے، ان کے پاس علم نہیں تھا، ان کے پاس کچھ رسومات رہ گئی تھیں، وہ رسومات حج کی تھیں، وہ لے کے چل رہے تھے، ان میں بھی کچھ بگاڑ پیدا کر دیا تھا، نماز کے حلیہ بگاڑ دیا تھا، سیٹیاں بجاتے تھے، تالیاں بجاتے تھے، وہ ان کی نماز تھی، اسی طریقے سے انہوں نے اور چیزوں میں، لیکن قربانی باقی تھی، حج کا جو ہے وہ کم سے کم منا میں جانا یہ ان کے ہاں باقی تھا، اپنے آپ کو انہوں نے عرفے سے عرفات سے جو ہے وہ مبرہ کر لیا تھا کہ ہم وہاں نہیں جائیں گے، ہم تو حرم والے ہیں، حرم کی حد سے باہر نہیں جائیں گے، عرفات جو ہے حدود حرم سے باہر ہے، یہ ساری اصلاحات قرآن نے بعد میں کی ہیں، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منهم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین وآخرین منهم، یہ آخرین جو مجرور ہے یہ امیین کے لیے آ رہا ہے، حضور امی تھے، خود امیین میں سے تھے، آپ کی بعثت خصوصی بھی امیین کے لیے ہے، لیکن آپ بھیجے گئے تمام نوع انسانی کے لیے، وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا، مختلف الفاظ میں یہ بات 5 دفعہ قرآن میں آئی ہے، لہذا یہ صرف ان امیین ہی کے لیے حضور نہیں بھیجے گئے، آپ کی بعثت ہوئی ہے اوروں کے لیے بھی، دوسرے بھی جو انہی میں سے ہیں پوٹینشلی وہ بھی امت مسلمہ کا جز بن جائیں گے، ولما یلحقو بہم، ابھی تک ان میں شامل نہیں ہوئے،
اس کے بارے میں روایت آتی ہے کہ ایک مرتبہ صحابہ نے پوچھا حضور سے کہ اس سے مراد کون ہے، حضرت سلمان فارسی پاس بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے اشارہ کیا اس کی قوم جو ہے اس کا اگر کہیں سوریا پر بھی حکمت ہوگی تو اس کا ایک شخص وہاں سے بھی لے آئے گا، اور عام لوگوں کا خیال یہ ہے کہ یہ اصل میں اشارہ تھا امام ابو حنیفہ امام اعظم کی طرف رحمہ اللہ. بہرحال حضور نے اشارہ کیا. اصل میں کیا ہے، میں اس کو یوں بیان کیا کرتا ہوں، اب وقت بہت کم رہ گیا ہے، ابھی تو ہم چوتھی آیت پر بلکہ تیسری آیت پر پہنچے ہیں، کہ یہ اصل میں حضور کی جو امت ہے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس کا نقشہ بالکل ہے سٹرکچر آف دی ایٹم کے مطابق. ایٹم کا آپ کو معلوم ہے ایک نیوکلیس ہوتا ہے جس میں پروٹونز ہوتے ہیں کچھ نیوٹرونز ہوتے ہیں، یہ ایٹم یہ نیوکلیس ہے، اور پھر جو ہے الیکٹرونز جو ہے وہ اس کے گرد چکر لگا رہے ہیں، اس کے مختلف جو ہے دائرے ہیں. تو جو حضور کی امت کا نیوکلیس ہے وہ امیین ہیں، وہ عرب ہیں جن میں سے حضور خود تھے اور جن کی زبان میں قرآن نازل ہوا. آپ کی بعثت خصوصی جو ہے وہ الہ اہل عرب الہ امیین تھی، لیکن اس کے بعد آپ کی اس امت میں ایرانی آ گئے، وہ الیکٹرون ہے سب سے پہلا جو چل رہا ہے. رومی آ گئے عیسائی، وہ الیکٹرون ہے. پھر جو آگے چل کر جو بھی پرانے زمانے میں کہلاتا تھا خراسان کے لوگ آ گئے، سندھ و ہند کے لوگ آ گئے، ادھر بربر آ گئے اور آ گئے، اب یوروپینز آ گئے، یہ سب وہ الیکٹرونز ہیں، بڑے سے بڑا دائرہ جو ہے یہ گھوم رہے، لیکن نیوکلیس وہ امیین ہے عرب. آپ کی بعثت خصوصی ان کی طرف ہے. حضور دو بعثتوں کے ساتھ مبعوث ہوئے، بعثت خصوصی الی اہل العرب، عرب میں بھی جو یہودی یا عیسائی وہاں پر تھے وہ نہیں، مشرکین عرب بنو اسماعیل اور جو ان کے تابع تھے، یہ ہیں اصل میں جن میں سے حضور خود تھے، اور انہی کی طرف جو ہے آپ کی اصل بعثت تھی. اور دوسرے یہ کہ پوری دنیا کے لوگ ہیں، وہ بار بار اپنے اپنے وقت پر آتے رہے، لما یلحقو بہم، جو ابھی تک ان کے ساتھ شامل نہیں ہوئے. انہی میں ہندی ہیں، سندھی ہیں، ہند و سندھ، ملایا، جاوا، سماٹرا، وہاں کے لوگ آ گئے. آپ کو معلوم ہے اب تو یہ امت جو ہے بہت بڑی امت ہے، بہت بڑی امت ہے، ہر قوم ہر نسل کے لوگ موجود ہیں. وآخرین منہم لما یلحقو بہم وہو العزیز الحکیم، اور وہ عزیز بھی ہے الحکیم بھی ہے، اس کی وضاحت پہلے ہو چکی ہے. یعنی یہ کہ ایک عالمی رسالت کے لیے اللہ نے یہ طریقہ اپنی حکمت کی بنیاد پر اختیار کیا. اب یا تو یہ ہوتا کہ ہر زبان میں اللہ کا کلام نازل ہوتا، نہیں، حکمت خداوندی کیا، ایک قوم کو چن لیا جو امی تھی، اس امی قوم کو ایک امی رسول نے تعلیم دی، تزکیہ کیا، تیار کر دیا، اسے انسٹرومنٹ بنایا، اب اسے ذریعہ بنایا. جیسے کہ حجۃ الوداع میں حضور نے فرمایا الا هل بلغتو، دیکھو تم تک تو میں نے پہنچا دیا یا نہیں، اور پورے مجمع نے جواب دیا انا نشهد انک قد بلغت رسالتا وادیت الامانتا ونصحت الامتا وکشفت الغمتا. پھر آپ نے فرمایا فلیبلغ شاہد الغائبا، اب جو یہاں ہیں ان کے ذمہ ہے کہ پہنچائیں انہیں جو یہاں نہیں ہیں، میں تو بھیجا گیا ہوں پوری نوع انسانی کے لیے. آپ نے پہلا خطبہ جو دیا تھا بنو ہاشم کو جمع کر کے، اس میں بھی الفاظ یہ تھے واللہ الذی لا الہ الا ہو انی لرسول اللہ الیکم خاصتن وإلی الناس کافتن، اس اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، میں اس کا بھیجا ہوا ہوں، فرشتادہ ہوں، ایلچی ہوں، تمہاری طرف بالخصوص اور تمام نوع انسانی کی طرف بالعموم. یہ جو آپ کی بعثت عامہ ہے، بعثت عمومی ہے پوری نوع انسانی کی طرف، اس کے فرائض پھر صحابہ کرام جو ہیں انہوں نے ادا کیے. وہ میدان میں نکلے، عراق، ایران، شام، مصر فتح ہوتے چلے گئے، اور یہاں پر اللہ کا دین پھیلتا چلا گیا. تاکہ ایک اندرونی سازش عبداللہ ابن سبا کی، اس نے انٹرنل سیبوٹاج اس یہودی نے جو کروایا اور مسلمانوں میں فتنۃ الکبریٰ پیدا کر دیا، بہت بڑا ہنگامہ جس کے نتیجے میں حضرت عثمان شہید ہوئے، اور پھر اس کے نتیجے میں 4.5 برس تک باہمی خانہ جنگا رہی، تب وہ راستہ جو ہے سیلاب رکا ہے، ورنہ یہ کہ تھمتا نہ تھا کسی سے سیل رواں ہمارا وہ سیلاب رکنے والی شے نہیں تھی. وآخرین منہم لما یلحقو بہم وہو العزیز الحکیم ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء، یہ اللہ کا فضل ہے، وہ دیتا ہے جس کو چاہتا ہے. سب سے بڑا فضل نوٹ کر لیجئے، ان فضلہ کان علیک کبیرا، سورہ بنی اسرائیل میں حضور سے خطاب فرمایا،
اے محمد آپ پر تو اللہ کا فضل ہوا ہے بہت بڑا، مقام محمود پر فائز ہونے والے ہیں، لواء الحمد بیدی، قیامت کے دن حمد کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہوگا۔ اب جو بھی ان کا مقام ہے اللہ کے ہاں، ان کا جو رتبہ ہے، البتہ اس رتبے کی وجہ سے جن کے رتبے ہیں سوا ان کی سوا مشکل ہے۔ یہاں رتبہ یہ نہیں تھا کہ یہاں آپ نرم گرم اور گدیلوں پر رہے ہوں اور آرام کی زندگی، زندگی انتہائی پرصعوبت، انتہائی مشقت بھری زندگی تھی جو آپ نے گزاری ہے۔ کبھی آپ نے پیٹ بھر کر کھانا نہیں کھایا، کئی کئی وقت تک، جبکہ عام مسلمانوں کے گھروں میں آسودگی آ گئی تھی فتح خیبر کے بعد بھی، جبکہ بے تحاشا مال غنیمت آیا تھا اور تمام مسلمان جو ہے غنی ہو گئے تھے، حضور کے گھر میں پھر بھی فاقے رہتے تھے، اور حضور نے جو اختیاری فقر جو ہے اپنے اوپر لازم کر لیا تھا، ازواج مطہرات نے ذرا سا تقاضا کیا ہے کہ کچھ ہمارا بھی اب نفقہ بڑھا دے، تو پھر آپ نے ایلا کیا، ایک مہینے تک جو ہے اپنی تمام ازواج سے لا تعلق رہے، یہاں تک کہ ازواج نے کہہ دیا کہ ٹھیک ہے ہمیں فقر آپ نے جو اختیار کیا ہمیں بھی منظور۔ سورہ احزاب اس کا ذکر موجود ہے، یا نساء نبی ان کن یا کل ازواج کا ان کن تن ترند حیات دنیا وزینتہا فتعالین امتعکن بسرکن سراحا جمیلا، اگر دنیا کا مال اور دولت تمہیں مطلوب ہے تو آؤ میں دے دلا کے رخصت کر دوں گا، پھر میرے گھر میں نہیں رہ سکو گی۔ ہاں اگر اللہ اور اس کا رسول تمہیں مطلوب ہے تو یہی فقر ہے جو اختیار کرنا ہوگا۔ تو آپ نے زندگی تو بڑی مشقت والی زندگی گزاری، بہت ایک ایک لمحہ اس کا جد و جہد، دن بھر کی جو مشقت ہوتی تھی وہ تو ہمیں معلوم ہے، جو رات کو جو کھڑے ہوتے تھے وہ تو ابھی ہمیں اچھی طرح معلوم بھی نہیں۔ وہ تو ایک روایت، اگر حضرت عبداللہ ابن عباس نہ گئے ہوتے اور انہوں نے یہ واقعہ ان پر نہ بیتا ہوتا تو ہمیں کیسے معلوم ہوتا یہ مشقت۔ بہرحال یہ اللہ کا فضل ہے جو آپ پر ہوا۔ دوسرے درجے میں یہ فضل عربوں پر ہوا کہ انہی میں سے حضور تھے، انہی کی زبان میں اللہ کا آخری کلام آیا، بہت بڑا فضل ہے۔ لیکن جن کے رتبے ہیں سوا ان کی سوا مشکل ہے، یہی وجہ ہے، یہ نوٹ کر لیجئے، میری کتاب جو ہے موجودہ اور سابقہ مسلمان امتوں کا ماضی حال اور مستقبل اور آنے والے حالات جو احادیث سے معلوم ہوتے ہیں، کتاب الملاحم اور کتاب الفتن سے، تو واقعہ یہ ہے کہ جو شدید ترین سزا عربوں کے لیے آنے والی ہے، جس کے لیے حدیث میں الفاظ آئے ویل للعرب من شر قد اقترب، بربادی ہے عرب کے لیے۔ اب جو کچھ ہوگا، یہ یروشلم کے اوپر جو ڈیڈ لاک ہو گیا ہے، یہ اگر جو ہے فلیئر اپ ہو گیا، اگر واقعتاً اب کتنے دن رہ گئے ہیں، سوا مہینہ بمشکل ہے، اگر 13 ستمبر کو اعلان کر دیا، جس کے خلاف کلنٹن نے بھی کہہ دیا بہت بڑی غلطی کرے گا اگر یاسر عرفات فیصلہ کر دے گا کہ اب ہم ڈکلیئر کر رہے ہیں یونیلیٹرل کہ ہماری پیلسٹائن سٹیٹ جو ہے علیحدہ ہے، تو کیا ہوگا، کون سی وہ الملحمت العظمیٰ شروع ہو جائے گی، کچھ نہیں کہہ سکتے آپ، اور کس قدر خوریزی ہوگی عرب کی آپ اس کا اندازہ نہیں کر سکتے۔ ایک حدیث میں الفاظ آئے ہیں کہ ایک پرندہ اڑتا رہے گا، اسے کوئی خالی جگہ نہیں ملے گی جہاں لاش نہ ہو اور وہ زمین پر اتر جائے، یہاں تک کہ تھک کر گر کر مر کر گر جائے گا اور اسے خالی جگہ نہیں ملے گی، اتنے انسان قتل ہوں۔ الملحمۃ العظمیٰ، عظیم ترین جنگ ہوگی، اس سزا انہیں ملنی ہے، وہ عرب ہیں، ان کی اپنی زبان میں یہ اللہ کا کتاب ہے۔ پھر انہوں نے جب بھی آزاد ہوئے، جب تک تو ٹھیک تھے، انگریزوں کے غلام ہیں، فلاں کے غلام ہیں، ان کے غلام ہیں، فرانسیسیوں کے غلام ہیں، آزاد ہونے کے بعد کسی ایک عرب ملک نے بھی اللہ کے دین کو قائم نہیں کیا، یا قبلہ نیو یارک اور واشنگٹن اور یا قبلہ ماسکو، تو ان سے بڑھ کر مجرم کون ہوگا، اور وہ سزا آنی ہے۔ بہرحال اس کے بعد نمبر دو پہ ہم ہیں، یہ بھی سمجھ لیجئے۔ نمبر دو، 130 کروڑ اگر انسان اس وقت دنیا میں مسلمان ہیں، بعض لوگ تو 150 کروڑ تک کی تعداد بھی بتاتے ہیں، 20 کروڑ عرب ہیں، پھر 12-13 کروڑ یہ پاکستانی مسلمان، یہ مجرم نمبر دو ہیں جنہوں نے اسلام کے نام پر ایک ملک بنایا اور 50 سال سے زیادہ گزار دیے، اسلام نہیں آیا، محل بن گئے، ایسے ایسے محل، یہی آپ کا ڈیفنس میں دیکھیے، ایک سے ایک بڑا معلوم ہوتا ہے، عالی شان، وہاں بادشاہوں کے محل جو ہیں بلینز آف ڈالرز کے بنتے ہیں، تو یہاں بھی اب کروڑوں سے کم میں تو نہیں جاتے یہ محل جو بن رہے ہیں،
اسلام کہاں ہے جس کے لیے پاکستان بنایا تھا؟ وہ سودی لین دین، جانتا ہوں میں یہ امت حامل قرآن نہیں، ہے وہی سرمایہ داری بندہ مومن کا دین، جانتا ہوں میں کہ مشرقی اندھیری رات میں بے ید پیدا ہے پیران حرم کی آستی۔ علماء کا بھی ایک پیشہ ہے، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، کہاں ہے وہ دین کے لیے قربانی اور اسار، یا پھر فرقے وارانہ اپنے معاملات ہیں۔ بہرحال نمبر دو مجرم ہم ہیں، اللہ تعالیٰ فضل فرما دے۔ دوسری بات ہے، ایک کوڑا تو ہم پر پڑا تھا 1971 میں، جو آپ کا ملک دو لخت ہو گیا، اب پتہ جانے کیا ہوگا، لیکن یہ کہ بہرحال اس سے زیادہ میں نہیں چاہتا اس پہ جانا۔ تو جن کے رتبے اونچے ہوتے ہیں اتنے ہی ان کی مشکل بھی ہوتی ہے۔ سب سے بڑا اونچا رتبہ محمد الرسول اللہ کا، ان فضلہ کان علیک کبیرا، پھر ان کا رتبہ ہو گیا کہ جو حضور کی اس قوم میں سے تھے جن کی زبان میں اللہ نے اپنا کلام اتارا، پھر جو بعد میں لوگ آ گئے ہم بھی اس میں شامل ہیں، وہ فضل اللہ کا ہم پر ہوا ہے کہ ہمیں اس نے امت محمد میں پیدا کر دیا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اگر یہ فضل نہ ہوتا، ہم ہندوؤں میں، سکھوں میں، پارسیوں میں، عیسائیوں میں کہیں پیدا ہو گئے ہوتے تو ہم میں سے کتنے تھے جو اسلام کی نعمت سے بہرابر ہوتے۔ یہ فضل ہے، ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء، یہ اللہ کا فضل ہے جو وہ دیتا، فضل اسے کہتے ہیں بغیر استحقاق جو ملے۔ ایک ہے اجر یا اجرت، وہ ہے محنت پر، اجر بھی اجرت بھی، محنت کرتا ہے مزدور صبح سے شام تک تو اجرت لیتا ہے، لیکن فرض کیجئے 100 روپے آپ نے اجرت طے کی تھی، آپ نے دیکھا کہ اس نے کام بہت دل لگا کر کیا، آپ نے 110 دے دیے، 10 یہ فضل ہے جو بلا استحقاق، وہ ڈیمانڈ نہیں کر سکتا، ڈیمانڈ تو 100 ہی کر سکتا ہے، لیکن آپ نے 10-20 روپے زیادہ دیے، یہ فضل ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کی طرف سے جو شے بلا استحقاق عطا ہو جائے وہ فضل ہے، تو ہمیں بھی اللہ نے خود اپنے فضل سے ہمیں مسلمانوں میں پیدا کر دیا تو ہم مسلمان ہیں۔ اب دیکھیے، اس کے بعد جب یہ قرآن ہی در حقیقت تمام انقلاب محمدی کا جو بنیادی اور اساسی طریقہ کار ہے، اس کا مرکز و محور قرآن ہے، اب چونکہ یہ آگے بھی بات چلنی تھی، صرف اہل عرب کے لیے تو نہیں تھی، امیین کو تو یتنو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، یہ حضور نے خود کیا، اب آگے یہی کام کرنا تھا امت کو، امت حامل قرآن بنا دی گئی۔ قد ترکت فیکم ما ان اعتصمتم به لن تضلوا ابدا، حضور کی حدیث خطبہ حجت الوداع کے الفاظ ہیں، دیکھو مسلمانوں میں تو اب جانے والا ہوں، آئندہ اس جگہ پر ملاقات نہیں ہوگی، یہ حضور نے فرما دیا تھا، البتہ میں تمہیں بغیر سہارے کے چھوڑ کر نہیں جا رہا، میں نے ایک چیز چھوڑ دی ہے تمہارے مابین، اگر اسے تھامے رکھو گے گمراہ نہیں ہوگے، کتاب اللہ وہ اللہ کی کتاب ہے۔ اس اعتبار سے اب حامل کتاب الہی امت بنتی ہے، اب یہاں اہل کتاب کا ذکر کیا گیا، اور یہ گویا کہ بطور نشان عبرت، دیکھو مسلمانوں اب تم حامل کتاب بنائے جا رہے ہو، اس کی ذمہ داریاں تمہیں ادا کرنی ہے، دیکھنا ایسا نہ ہو جو پہلے تھے جنہوں نے اس کی ذمہ داری کو ادا نہیں کیا، اور ان کی مثال ایسی ہو گئی جیسے گدھے کے اوپر کتابیں لادی ہوئی ہوں، بڑی ثقیل مثال ہے جو اللہ نے دی ہے، کثیف ہے، لطیف نہیں ہے، لیکن واقعہ اگر کوئی حقیقت کثیف ہے تو اس کے لیے تو مثال وہی لانی پڑے گی۔ مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم یحملوها، مثال ان کی کہ جو حامل تورات بنائے گئے تھے، حمل کہتے ہیں بوجھ جو اٹھایا جائے، ذمہ داری جو ڈالی جائے، حمل، یہ حمل جو ہے، ولا تحمل علینا اسرن کما حملتہ علی الذین من قبلنا، اسر اس بوجھ کو کہتے ہیں جس کے نیچے انسان دب کر رہ جائے، حرکت نہ کر سکے، لیکن یہ ہے کہ یہ جو ذمہ داری اسر نہیں ہے، یہ حمل ہے جس کو لے کر آدمی چل سکتا ہے، حمال کہتے ہیں آپ اس مزدور کو جو بوجھ اٹھا کر چلتا ہے، تو وہ امت جو ہے حامل ہوتی ہے، حمال ہوتی ہے اس کتاب کی کہ اسے پہنچائے، عام کرے، پھیلائے، اس کی ذمہ داریاں ادا کرے۔ مثلا الذین حملوا التوراۃ، مثال ان کی جو حامل تورات بنائے گئے تھے، ثم لم یحملوها، پھر وہ اس کے حامل ثابت نہیں ہوئے، انہوں نے اس کی ذمہ داری کو ادا نہیں کیا، کا مثل الحمار یحمل اسفارا، ان کی مثال تو اس گدھے کسی ہے جس پر کتابوں کا بوجھ لدا ہوا ہو۔ دیکھیے صفر کا لفظ جو عربی زبان میں آتا ہے، سین فے رے، یہ اس مادے سے تین لفظ بنتے ہیں، صفر روشنی کو بھی کہتے ہیں، اسی لیے اسفار کہتے ہیں،
کہ نماز جو ہے فجر کی وہ آپ غلس میں پڑھیں گے یا اسفار میں پڑھیں گے جبکہ ذرا روشنی ہو جائے، تو یہ اسفار روشنی کو کہتے ہیں. سفر کہتے ہیں جو آپ سفر کرتے ہیں، اس لیے کہ سفر سے بھی معلومات میں اضافہ ہوتا ہے. جیسے روشنی سے آپ چیزیں دیکھتے ہیں تو سفر میں بھی آپ کے مشاہدات ہوتے ہیں. اور صفر کتاب کو بھی کہتے ہیں کہ اس سے بھی آپ کے علم میں اضافہ ہوتا ہے. اسفار جمع ہو گئی صفر کی، سفر کی نہیں، سفر کی جمع بھی اسفار ہے، وہ سفروں ٹریولز، اور یہاں پر یہ ہے صفر کی جمع جو کتاب کے معنی میں ہے، یا ملو اسفارا. یعنی اگر گدھے کی پیٹھ پر فلسفے کی کتابوں کا آپ گٹھڑ باندھ کے رکھ دیں تو کیا وہ فلسفی بن جائے گا؟ تو گدھے کا گدھا رہے گا. یہی مثال ہے، بئس مثل القوم الذین کذبوا بآیات اللہ، بری ہے مثال اس قوم کی جس نے اللہ کی آیات کو جھٹلایا. یہ بہت قابل غور مقام ہے. کیا یہود نے کبھی تورات کو جھٹلایا ہے؟ جھٹلایا ہے عمل سے. ایک تکذیب قولی ہے، زبان سے کہنا یہ اللہ کے کلام نہیں ہے. ابو جہل کہتا تھا یہ قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے، ایک یہ تکذیب ہے. ایک تکذیب ہے کہ کہتا ہے کہ اللہ کا کلام ہے، عمل نہیں کرتا، عملاً تکذیب کر رہا ہے. ایک تکذیب قولی، ایک تکذیب عملی یا تکذیب حالی ہے اپنے عمل سے. حضور نے فرمایا ما آمن بالقرآن من استحل محارمہ، جس شخص نے قرآن کی حرام کردہ کسی شے کو اپنے لیے حلال کر لیا اس کا قرآن پر کوئی ایمان نہیں. جھوٹ بولتا ہے کہ وہ کہتا ہے میں قرآن کو مانتا ہوں اللہ کا کلام. اللہ نے سود کو حرام کیا ہے اور وہ سودی کاروبار میں لگا ہوا ہے، ایمان ہے اس کا قرآن پر؟ ہرگز نہیں. یہ تکذیب حالی. دیکھیے اس پر ہے، میں نے جو اپنی دعوت شروع کی تھی سب سے پہلے سن 67-68 میں جو تقریریں کی تھیں ان میں سے وہ مسلمانوں پر قرآن مجید کے حقوق، ذمہ داری ہے. حامل کتاب الہی ہونا بہت بڑی ذمہ داری ہے، بہت بڑی امانت ہے. اب اس کے حقوق کیا ہیں؟ اسے مانیں جیسے کہ ماننے کا حق ہے، واقعی اللہ کا کلام مانیں تو پھر اس کی عظمت جو ہے وہ سامنے آئے گی. اسے پڑھیں جیسے کہ پڑھنے کا حق ہے، سمجھیں اسے، اس کو سمجھیں جیسے کہ سمجھنے کا حق ہے، تذکر بھی ہو تدبر بھی ہو، اس پر عمل کریں انفرادی بھی اجتماعی بھی، اور اسے دوسروں تک پہنچائیں. تبلیغ قرآن، تبیین قرآن، تعلیم قرآن، یہ پانچ حقوق ہیں ہر مسلمان پر اس کی صلاحیت اور استعداد کے اعتبار سے جو قرآن مجید کے ہر مسلمان پر عائد ہوتے ہیں. یہ میرا کتاب چاہ میں تفصیل میں اس وقت نہیں جا سکتا، لیکن اگر آپ نے اس کے حق کو ادا نہیں کیا تو آپ نے قرآن کو جھٹلا دیا ہے. آپ کا قرآن پر ایمان کا دعویٰ غلط ہے، جھوٹا ہے. آپ نے ڈاکٹری پڑھ لی، انجینئرنگ پڑھ لی، فلسفہ پڑھ لیا، کیمسٹری میں پی ایچ ڈی کرا ہے، فزکس میں پی ایچ ڈی کرا ہے، کمپیوٹر سائنس میں ہو گئے، اور عربی اتنی بھی نہ سیکھی کہ قرآن کو سمجھ سکتے، اور کہتے ہیں کہ میرا ایمان ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے. کیسے؟ یہ تکذیب ہے. تو یہ ہے در حقیقت ایک پیشگی تنبیہ جو امت مسلمہ کو دی جا رہی ہے. حضور کی وراثت یہ ہے، وراثت. وَإِنَّ الَّذِينَ أُورِثُوا الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِهِمْ لَفِي شَكٍّ مِنْهُ مُرِيبٍ، نبیوں کی امتوں کا ہمیشہ معاملہ یہ رہا ہے. یہ آیت نمبر 14 ہے سورہ شورا کی، جو وارث بنائے جاتے تھے کتابوں کے وہ پھر شکوک و شبہات میں مبتلا ہو جاتے تھے. آج ہمارا حال وہی ہے. جب قرآن نازل ہو رہا تھا یہود کا حال وہ تھا، کہتے تھے ہم صاحب کتاب ہیں، ہماری تورات ہے، ہمارے پاس یہ کتاب ہے، ہمارے پاس شریعت ہے، ہمارے پاس یہ ہے، ہمارے پاس وہ ہے، لیکن عمل نہیں. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. اللہ ایسے ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا، یعنی زبردستی ہدایت نہیں دیتا. اللہ کی سنت، رات ہی میں نے تقریر کی تھی، زندگی کا مقصد امتحان ہے. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. اللہ زبردستی ہدایت دے دے تو پھر وہ امتحان والی بات تو ختم ہو گئی.
وہ تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کتاب نازل کر دی ہے، اب جو بھی ہدایت کا طالب ہے اسے ہدایت مل جائے گی، طالب ہونا شرط ہے، طالب نہیں ہے تو زبردستی اللہ آپ کے دل میں ڈیمانڈ، اگر اللہ زبردستی کرنا چاہے تو کیا ابو جہل جو ہے اس کے دل میں اللہ ایمان نہیں ڈال سکتا تھا، ابو لہب کے دل میں نہیں ڈال سکتا تھا؟ نہیں، زبردستی نہیں، اگر تم نے چوز کر لیا غلط راستہ تو اللہ بھی آپ کو اس کے حوالے کرتا، نولے ہی ماتا ولا ون اس نے ہی جہنم، پھر ہم اسی کے پیچھے لگا دیتے ہیں جس کو اس نے اختیار کیا، جاؤ دفع ہو جاؤ، جیسے بلعام بن باورا کے لیے آیا ہے، وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ، جب وہ خود جو ہے آیات الہیہ کو چھوڑ کر بھاگا ہے تب شیطان پیچھے لگا اس کے، پھر اس نے اسے پہنچایا ہے جسے پنجابی میں کہتے ہیں برے کو گھر تک پہنچا دینا، پھر وہ آخری دروازے تک پہنچا کر رہتا ہے، لیکن پہلے آپ خود چوز کرتے ہیں، شیطان آپ پر جبر نہیں کر سکتا، اِنَّ عِبَادِي لَيْسَ لَكَ عَلَيْهِمْ سُلْطَانٌ، کوئی اس کو آپ پر اختیار حاصل نہیں ہے، اقتدار حاصل نہیں ہے، کوئی آپ کو وہ اپنی جبر سے اپنی قوت سے غلط راستے پر نہیں ڈال سکتا، وسوسے ڈال سکتا ہے، قبول کرنا آپ کا کام ہے، شر کو مزین کر کے سامنے لا سکتا ہے، اختیار کرنا آپ کا فیصلہ ہے، سبز باغ دکھا سکتا ہے لیکن اس کو پھر اختیار کرنا وہ فیصلہ آپ کا ہوگا۔ تو فرمایا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين، اللہ ایسے ظالموں کو ایسے غلط کاروں کو ہدایت نہیں دیتا، زبردستی ہدایت نہیں دیتا۔ اب دیکھیے اگلی آیت میں، بلکہ اگلی تین آیتوں میں بنی اسرائیل کا تذکرہ ہے، پھر وہی نشان عبرت کے طور پر تجزیہ کر کے بتایا جا رہا ہے کہ ان میں بے عملی کیوں آئی، بے عملی آنے کا اصل سبب کیا تھا؟ جب کسی مسلمان امت میں یہ زوم پیدا ہو جاتا ہے ہم تو فلاں کی اولاد ہیں اور فلاں کے امتی ہیں، ہم تو بخشے جائیں گے ہی ہر حال میں، تو پھر کھکیڑ گائے کو مول لے آدمی، وی آر دی چوزن پیپل آف دی لارڈ، ہم تو اللہ کے بڑے پسندیدہ منتخب کردہ بندے ہیں، لن تمسن النار الا ایام معدودات، ہمیں تو آگ چھو ہی نہیں سکتی، اگر زبردستی کچھ ہوا بھی معاملہ لوگوں کی آنکھوں میں، دوسروں کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کی خاطر اگر اللہ نے ہمیں جہنم میں ڈالا بھی تو صرف چند دن کے لیے، پھر نکال لے گا۔ جب یہ عقیدہ ہو جائے اور ہم تو اللہ کے چہیتے ہیں لاڈلے ہیں، تو پھر عمل کی ضرورت کیا ہے؟ وہ تو اقبال نے کہا نا کہ عمل سے فارغ ہوا مسلمان بنا کے تقدیر کا بہانہ، یہاں تقدیر سے زیادہ یہ کہ ہم تو منتخب لوگ ہیں، امت مرحومہ ہیں ہم تو، آپ بھی اسی زوم میں ہیں نا، امت مرحومہ، ہم پر تو رحمت ہی رحمت ہے، چاہے دنیا میں جوتے لگ رہے ہیں اور پھر بھی رحمت ہے ہم پر تو۔ یہی حال ان یہودیوں کا تھا، ان کا قول نقل ہوا ہے، نحن ابناء اللہ و احباؤہ، اور جواب کیا دیا، فلما يعذبكم بذنوبكم، ایسے ہی لاڈلے اور چہیتے ہو تو اللہ تمہیں یہ کیوں دنیا میں سزائیں دیتا رہا ہے، نبوکدنضر سے تمہیں پٹوایا، 6 لاکھ تمہارے قتل کیے تھے اس نے اور 6 لاکھ کو قیدی بنا کر لے گیا تھا بیبیلونیا، بھول گئے ہو، ٹائٹس رومی نے تمہارا دوسرا ٹیمپل بھی جو ہے گرا دیا تھا، 133,000 یہودی ایک دن میں قتل کیے تھے سن 70 عیسوی میں، اور یہاں سے فلسطین سے تمہیں نکال دیا گیا، ڈائسپورا کی زندگی گزاری تم نے، قرآن مجید کے نزول کے وقت تک تو ڈائسپورا جاری تھا، فلسطین میں ان کا داخلہ بند تھا، ایسے لاڈلے، اللہ کے لاڈلے، تم لاڈلے ہو اللہ کے، تو فلے با یعذبکم بذنوبکم، تمہارے گناہوں کی پاداش میں دنیا میں تمہیں کیوں سزا دے رہا ہے، بل انتم بشر ممن خلق، نہیں تم بھی ایسے ہی انسان ہو جیسے اللہ نے دوسرے انسان پیدا کیے، ہاں اپنے عمل کی بنیاد پر، عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، عمل سے ہوگا معاملہ، اگر اللہ کے ساتھ وفاداری برتو گے تو اللہ کے وعدے ہیں، اور اگر غداری کرو گے، بے وفائی کرو گے، اللہ کے احکام کو پسے پوچھ ڈالو گے، نبذ فریق من الذین اوتوا الکتاب کتاب اللہ وراء ظهورهم، اللہ کی کتاب کو اپنی پیٹھوں کے پیچھے پھینک دو گے تو پھر اللہ تعالیٰ کے کوڑے پڑیں گے تم پر، تم پر کوڑے پڑے تھے کہ نہیں، تاتاریوں کے ہاتھوں کروڑوں قتل ہوئے تھے کہ نہیں، یہ لاکھوں نہیں تھے کروڑوں، 13ویں صدی ہجری کے اندر، 13ویں صدی عیسوی کے اندر،
اور یہ اسپین میں 800 برس حکومت کی تھی، نام و نشان مٹا تھا کہ نہیں؟ ایک ایک بچہ یا قتل کر دیا گیا یا جلا دیے گئے، یا یہ ہے کہ جہازوں میں بھر بھر کر شمالی افریقہ کے ساحل پر جا کے ڈب کر دیے گئے، نکل جاؤ یہاں سے. 1492 فال آف گرینڈا، سقوط گرناتا کے بعد سے جو ہے چند سال کے اندر اندر 1500 چند سال جو ہوئے، 1502 یا 1503 تک ایک بچہ باقی نہ رہا اس ملک میں جہاں 800 برس حکومت کی تھی. کیا وہ محمد کے نام لیوا نہیں تھے صلی اللہ علیہ وسلم؟ مسجد قرطبہ نہیں بنائی تھی انہوں نے؟ تم نے شاہی مسجد بنائی، تم نے کوئی اور مسجد بنا لی، مسجد فیصل بنا لی. مسجد فیصل تو مسجد قرطبہ کا 10واں حصہ بھی نہیں ہے. عذاب آتا ہے. یہ ہے وہ نشان عبرت جو دکھایا جا رہا ہے. ان میں بھی جو زوم پیدا ہو گیا تھا کہ ہم تو بخشے بخشا ہیں، ہم اللہ کے چہیتے ہیں، ہم اللہ کے لاڈلے ہیں، ہم اللہ کے پیارے ہیں، جنت ہمارا پیدائشی حق ہے، ہماری تو شفاعت ہو ہی جانی ہے، ہم تو ہر حال میں بخشے ہی جائیں گے. یہ ہے وہ چیز جو پھر عمل سے انسان کو فارغ کر دیتی ہے. عمل سے فارغ ہوا مسلمان بنا کے تقدیر کا بہانہ. یہ بیماری ہے جس کا ذکر ہو رہا ہے. قل یا ایھا الذین ھادوا، ہے نبی ذرا کہیے ان سے، ہے وہ لوگوں جو یہودی ہو گئے ہو. یا بنی اسرائیل کا لفظ نہیں آیا ہے قرآن مجید میں. ھادوا ہمیشہ یہ ان کا اپنی طرف، وہ یہودی ہو گئے، اور یہ در حقیقت لفظ آیا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کچھ 400 برس کے بعد، بلکہ اس سے بھی بعد. اس لیے کہ جو حضرت سلیمان کے بعد دو مملکتیں بنی تھیں، ان میں سے ایک سامریہ تھی اور ایک تھی یہ یہودا، چوتھے بیٹے جو حضرت یعقوب کے تھے یہودا، تو یہودا کے نام سے جو بڑی مملکت بنی تھی وہاں کے لوگ یہودی کہلائے، اور پھر جن لوگوں نے، غیر یہودیوں نے بھی ان میں شمولیت اختیار کر لی، وہ یہودی ایک مذہب بن گیا. یہ اصل میں اس سے پہلے جب قرآن مجید کہتا تو یا بنی اسرائیل، وہ تو ہے اصل یہودی، وہ تمام جو اولاد تھی حضرت یعقوب علیہ السلام کی، لیکن یہ یہودیت ایک مذہب کے طور پر جو ایجاد ہوا ہے تقریباً 400-500 برس بعد، اور پھر وہ اس کے اندر اضافے ہوتے چلے گئے، تالمود اور مشنا اور کیا کیا کتابیں آئی ہیں، تو یہ ساری چیزیں جو ہے بعد کے پیداوار ہیں. قل یا ایھا الذین ھادوا، اے نبی ان سے کہیے، ہے وہ لوگوں جو یہودی ہو گئے ہو، ان زعمتم، اگر تمہیں واقعی گمان ہے، انکم اولیاء للہ من دون الناس، کہ تم تو اللہ کے بڑے دوست ہو، لاڈلے چہیتے محبوب ہو، پوری دنیا کو چھوڑ کر اللہ تعالیٰ تم سے بہت محبت کرتا ہے، تمہارا قول ہے نحنو ابناء اللہ و احباؤہ، ہم تو اللہ کے بہت چہیتے لاڈلے ہیں اور اللہ کے بیٹوں کے مانند ہیں. فتمنوا الموت ان کنتم صادقین، تو اگر تم اپنے اس خیال میں سچے ہو، واقعتاً اگر تمہارا یہ خیال ہے تو تمہیں موت کی تمنا کرنی چاہیے. دوست سے ملاقات کی خواہش ہوتی ہے یا دوری کی؟ محبوب سے وصل جو ہے وہ پسند ہے یا ہجر؟ اگر ایسا ہی وہ تمہارا محبوب ہے اور تم اس کے محبوب ہو، تو یہ زندگی کی تو پھر تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ یہ تو گویا کہ جیسے حضور نے فرمایا، الدنیا سجن المومن و جنت الکافر، حقیقی مومن کے لیے تو یہ دنیا قید خانہ ہے، لیکن تم نے تو جنت بنا رکھا ہے. یود احدہم لو یعمر الف سنہ، یہ مضمون سورہ بقرہ میں بھی آیا ہے، ان میں سے تو ہر ایک جو ہے بڑا خواہش مند ہے کہ اس کی عمر ہو جائے 1000 برس. یہ دنیا میں اتنی لمبی عمر تم کیوں چاہتے ہو؟ پھر تو یہ زندگی جو ہے بھاری ہونی چاہیے. نشان مرد مومن بات و گویم جو مرگ آیا تبسم مرد بے ہو، تو نگاہوں پر تبسم ہونا چاہیے، موت کا استقبال جو ہے کہ خوشی کے ساتھ اپنے دوست سے ملاقات. اور اہل اللہ کی بات یہی ہوتی ہے، موت سے بھاگتے نہیں ہیں، کہ تمہارا حال تو کچھ اور ہے، گویا کہ یہ تمہارا اصل خیال نہیں ہے دل میں، یہ تم اوپر اوپر سے کہہ رہے ہو. تمہارا دلی رشتہ اللہ کے ساتھ نہیں ہے، اگر ہوتا تو موت تمہیں عزیز تر ہوتی. قل یا ایھا الذین ھادوا ان زعمتم انکم اولیاء للہ من دون الناس فتمنوا الموت ان کنتم صادقین ولا یتمنونہ ابدا بما قدمت ایدیہم، اور یہ ہرگز ہرگز تمنا نہیں کر سکتے موت کی، بسبب ان اعمال کے جو ان کے ہاتھ آگے بھیج چکے ہیں. جو کرتوت ہیں وہ تو معلوم ہے، بل الانسان علی نفسہ بصیرہ، انسان کو معلوم ہوتا ہے کہ میں نے کیا کرتوت آگے بھیجے ہوئے، لہذا موت سے فرار ہوگا، موت سے بھاگے گا انسان.
زندگی چاہے گا اور لمبی سے لمبی اور لمبی سے لمبی اور لمبی سے لمبی ہو جائے. یبدو احدہم لو یعمر الف سنا، ہزار برس ہو جائے اس کی عمر. تو فرمایا وما یتمنونہ ابدا بما قدمت ایدیہم واللہ علیم بالظالمین، اور اللہ ان ظالموں سے خوب واقف ہے، چھپے ہوئے نہیں ہے یہ اس کی نگاہوں سے. قل ان الموت الذی تفرون من، اے نبی کہہ دیجئے وہ موت جس سے تم بھاگ رہے ہو، موت سے تم فرار اختیار کرنا چاہتے ہو، فانہ ملاقیکم، تو وہ تو آ کر تم سے خود ملاقات کر لے گی، وہ تو آئے گی پکڑ لے گی، کوئی فرار کی جگہ نہیں ہے. عین المفر کلا لا وزر الى ربک یوم اذن المستقر، کوئی بھاگنے کی جگہ نہیں. لہذا جان لو اچھی طریقے سے کہ یہ عارضی زندگی ہے، یہاں دل نہ لگاؤ اس سے، جو ہے اصل محبت نہ کرو، اصل محبت اللہ سے، اصل زندگی وان الدار الاخرۃ لہی الحیوان لو کانوا یعلمون، اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے، اس حقیقت کو ذہن نشین کر لو. رات میں نے مفصل اسی موضوع پر تقریر کی مسجد سلیمانیہ پی سی ایچ ایس میں، اب اس کو میں دوہرا نہیں سکتا یہاں پر. قل ان الموت الذی تفرون منه فانه ملاقیکم ثم تردون الى عالم الغیب والشهادہ، پھر تمہیں لوٹا دیا جائے گا اس ہستی کی طرف جو کھلے اور چھپے، حاضر اور غائب، سب کی جاننے والی ہے. فینبئوکم بما کنتم تعملون، پھر وہ تمہیں جتلا دے گا جو کچھ کہ تم کرتے رہے تھے. اس کے حوالے سے ایک تو میں آپ کو حدیث سنا دوں. حضور نے فرمایا یوشک ان تدع علیکم الامم، مجھے اندیشہ ہے ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ دنیا کی جو قومیں ہیں وہ اے مسلمانوں تم پر ایک دوسرے کو دعوت دیں گی کہ آؤ یہ لقمہ تر ہے، یہ مسلمان قوم امت مسلمہ یہ خان نعمہ خان یغما ہے، آؤ ہم ادھر سے کھا رہے ہیں تم ادھر سے کھاؤ. یوشک ان تدع علیکم الامم، جیسے کہ کوئی کھانا کھلانے والی دسترخوان بچھا کر پھر کہتی ہے کھانا رکھ کر آئیے تناول فرمائیے، ایسے ہی دنیا کی قومیں ایک دوسرے کو دعوت دیں گی کہ آئیے لوٹیے کھسوٹیے کھائیے بموڑیے خون چوسیے ان قوموں کا مسلمانوں کا. صحابہ حیران ہوئے، اب ان قلت نحن یومئذ یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول کیا ان دنوں میں ہماری تعداد بہت کم ہو جائے گی، ہم اتنے کمزور ہو جائیں گے، ہم ترنے والا بن جائیں گے، لقمہ تر بن جائیں گے اغیار کے لیے، دشمنوں کے لیے. فرمایا نہیں، بل انتم یوم اذن کثیر، نہیں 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 تعداد تمہاری بہت ہوگی، 1.5 بلین، 150 کروڑ، چوتھا یا پانچواں ہر انسان مسلمان. لیکن فیکم وہن، تمہارے اندر ایک بیماری پیدا ہو جائے گی جس کا نام وہن ہے. صحابہ پھر حیران ہوئے، ہم نے تو اس بیماری کا نام پہلے سنا نہیں. مل وہن ہو یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول یہ وہن کس مصیبت کا نام ہے، کون سی بیماری ہے جس سے ہم اتنے کمزور ہو جائیں گے کہ دنیا کی قومیں ہمیں ہر طرف سے جدت سے چاہیں گی، نوچیں گی، کھسوٹیں گی. فرمایا وہن کیا ہے، حب الدنیا و کراہیت الموت، دنیا کی محبت اور موت سے فرار. یہی بنی اسرائیل میں پیدا ہوا، یہی یہود میں پیدا ہوا، اس لیے قرآن میں کہا گیا یہ کبھی مسلمانوں تم سے کھلے میدان میں آ کے جنگ نہیں کریں گے، سازشیں کریں گے، دوسروں کو تم پر چڑھا کر لائیں گے. اسرائیل بیٹھا رہا 1991 میں اور پوری دنیا کو چڑھا کے لے آیا عراق کے اوپر، عراق وہ خود بیٹھا رہا، بلکہ اسے بٹھائے بھی رکھا. اور حضور کے زمانے میں ساری سازشیں ان کی تھی، غزوہ احد، ابو عامر راہب جس کا میں نے تذکرہ کیا ہے، اس کا دماغ شاہکار دماغ اس کا تھا پیچھے. پھر خیبر کے یہودیوں نے یہ سارا جو جنگ احزاب، اس میں نجدی قبائل کو لے کر آئے، قریش کو لے کر آئے، یہ سب کچھ ان کا کیا نہ رہا. یہی بیماری آج مسلمان میں ہے، وہن ہے، اتنی بڑی تعداد میں ہونے کے باوجود عزت کہیں نہیں، کوئی سے نہیں ہے. دنیا کے انٹرنیشنل معاملات میں وی ہیو نو سے، وہ G7 بیٹھ کر طے کرتے ہیں، G8 ہوتے ہیں، کبھی کبھی G15 ہوتے ہیں،
ہم نہ جی 7 اور 8 میں ہیں نہ جی 15 میں ہیں، جسے ہم کہتے ہیں نہ 3 میں ہیں نہ 13 میں ہیں، کہیں ہیں ہی نہیں. ہمارے سارے ذرائع اب ان کے قبضے میں ہیں. سب سے بڑی دولت اللہ نے ہمیں تیل کی دی ہوئی تھی، اب وہ گلف کے اندر پنجے گاڑ کر بیٹھے ہوئے ہیں سرزمین عرب پر، جہاں سے کہا تھا اللہ کے رسول نے کہ نکال دو، اخرج الیہود والنصارى من الجزیرہ، آج وہاں ان کا اڈا ہے، پنجے گاڑ کر بیٹھے. دیوالہ نکال دیا سعودی حکومت کا، اور ان کی ویسے بھی ساری دولت انہی کے بینکوں میں، جب چاہیں گے فریز کر دیں گے، ذرا سی ان کی مرضی کے خلاف حرکت کر کے تو دیکھیں. یہ کیوں ہے؟ جو طرز عمل یہود نے اختیار کیا تھا وہی ہم نے کیا. پوری دنیا میں آج ہم ایک ملک نہیں دکھا سکتے کہ لوگوں آؤ دیکھو یہ ہے اسلام، ہم نے پورا اسلام یہاں نافذ کر رکھا ہے، یہ اللہ کا دین یہ ہے، ہم اس کے نمائندے ہیں اللہ کے دین کے، دیکھو آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ لو، یہ ہے ہمارا دین، یہ ہے ہماری سیاست، یہ ہے ہماری معیشت، یہ ہے ہمارا معاشرہ، یہ ہے ہمارے ہاں آزادیاں، یہ ہے اخوت، یہ ہے محبت، یہ ہے بھائی چارہ، یہ ہے کفالت عامہ، ہر فرد کی بنیادی ضروریات کی کفالت اس کی ذمہ داری نظام خلافت کے ذمہ ہوتی. آؤ دکھاؤ تو صحیح نہ کہیں نہیں. بدرم سلطان گور تھا ہمارا خلافت راشدہ کا نظام تھا، اس کی مدح ہم جتنی چاہیں کر لیں، لیکن کوئی کہے تو راچے تم کیا ہو، تم بتاؤ نہ، کہیں دکھاؤ تو صحیح، اور ہم نہیں دکھا سکتے. یہ جرم ہے جس کی پاداش میں ضربت علیہم الذلت والمسکنہ، جو یہودیوں کو صدا ملی تھی وہ آج ہم پر ہے. آج یہودی جو ہے ذلت اور مسکنہ میں نہیں رہا، آج اس جگہ پر ہم، تاریخ نے بدل دیا ہے معاملہ، آج وہ کردار مسلمان کا ہے. ضربت علیہم الذلت والمسکنہ وباؤوا بغضب من اللہ. آخری بات اب صرف عرض کروں گا، جو اس کا دوسرا رکوع ہے 3 آیات پر مشتمل، بیان کرنے کا وقت نہیں ہے، 2 گھنٹے پورے ہو گئے ہیں، اس کا ربط صرف بیان کروں گا. یہ قرآن جو مرکز و محور تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا، تربیت کا، تذکیر کا اور تزکیے کا، جو آپ کا بنیادی جو انقلابی طریقہ کار تھا، جو اس کے گرد گھومتا تھا، اس قرآن کی تعلیم کا ایک نظام بالغاں، تعلیم بالغاں کا نظام ہے، جو جمعے کی شکل میں اللہ تعالیٰ نے عطا کیا. پھر کبھی وقت ہوا تو تفصیل سے اس پر گفتگو ہوگی. جیسے ہر انقلابی جماعت کا ہفتے وار اجتماع ہوتا ہے، کیوں ہوتا ہے؟ تاکہ انقلابی فکر کو ذہن میں تازہ کر لیں، ایسا نہ ہو وہ فکر جو ہے، وہ آئیڈیالوجی جو ہے، وہ اگر ذہن دماغ کے اندر جو ہے مدھم پڑ جائے گی تو انقلابی جذبہ بھی سخت پڑ جائے گا، پھر محنت کرنے کا مادہ بھی کم ہو جائے گا، پھر قربانی دینے کا جو ہے آمادگی کم ہو جائے گی. تو وہ اپنے فکر کو تازہ کرتے رہنا یہ لازم ہے کسی بھی انقلابی جماعت کے لیے. یہ عمل ظاہر بات ہے، نہ اس وقت دارالعلوم تھے، نہ کوئی اور طریقے تھے، نہ کتابیں تھیں، نہ ٹی وی تھے، نہ کوئی اور تھا، نہ اخبارات تھے. تعلیم بالغ کا ایک نظام، ہفتے میں ایک دن نماز جمعہ، نہا دھو کر، عطر لگا کر، خوشبو لگا کر آؤ، تاکہ ماحول بھی بڑا ہی خوشگوار ہو، تم بھی ترتر و تازہ ہو، آ کر بیٹھو اور کوئی نائب رسول ممبر رسول پر کھڑا ہو کر وہی عمل کرے. یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. یہ ہے نماز جمعہ، یہ ہے اس کی حکمت، یہ اس انقلابی جماعت کا. لیظہرہ علی الدین کلہ، جس کا منشور ہے اقامت دین، غلبہ دین حق، اس کا یہ ہفتے وار اجتماع ہے. 2 رکعت نماز پڑھو، ساتھ ہی اللہ کا ذکر قرآن کے ذریعے سے. مسلم شریف میں ہمیں جو روایت ملتی ہے، کان للنبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبتان یجلس بینہما، حضور کے 2 خطبے ہوتے تھے جس کے درمیان آپ بیٹھتے بھی تھے، حالانکہ خطبہ آپ کا طویل نہیں ہوتا تھا. یہ 2 خطبے 2 رکعتوں کے قائم مقام ہیں. ظہر کی 4 رکعتیں ہیں، جمعے کی 2 رہ گئی ہیں، 2 رکعتوں کے قائم مقام 2 خطبے ہیں. لیکن کرتے کیا تھے؟ یقرأ آیات من القرآن، آیات من القرآن ویذکر الناس، قرآن پڑھتے تھے، آیات قرآنیاں اور تذکیر، یاد دہانی، ان کے وہ فہم کو، ان کی سمجھ کو، ان کے شعور کو، ان کے دینی شعور کو، ان کے اس آئیڈیالوجیز کے ساتھ ان کے ذہنی تعلق اور رشتے کو تازہ کرتے رہنا. یہ ہے جس کے لیے اہمیت اتنی ہے کہ اس کی جب اذان ہو جائے تو پھر کاروبار دنیاوی مطلقاً حرام، جب تک کہ نماز ادا نہ ہو جائے.
اور اس میں یہ ہے کہ اصل جان جو ہے جمعے کی وہ خطبہ جمعہ ہے، لیکن اس تفصیل میں اس وقت جانے کا موقع نہیں ہے، اگر پھر کبھی ہوا تو شاید انہی تین آیات کا درس دوں میں. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم. انہوں نے لکھا ہے کہ ڈاکٹر صاحب، آپ کے نزدیک کشمیر کی جد و جہد جہاد حریت ہے، لشکر طیبہ اس کو جہاد فی سبیل اللہ کہتی ہے یا ہے؟ جماعت اسلامی کا علامہ مودودی کے نظریے کے برعکس جہاد فی سبیل اللہ ہے. قاضی حسین احمد حزب المجاہدین کے صلح کی بات چیت کے سبب ان سے الگ ہو گئے ہیں. عام مسلمان کیا کرے، کیا جانے؟ دیکھیے، یہ بڑی لمبی بحث اور سیاسی بحث ہے اس وقت. دیکھیے، جو بھی شخص کسی کام میں حصہ لے رہا ہوتا ہے، اصل اس کا معاملہ نیت کا ہوتا ہے. کوئی شخص اگر حضور کے ساتھ جہاد فی سبیل اللہ میں شریک ہوتا تھا، لیکن اس کی نیت خالص نہیں ہوتی تھی، اگر مال غنیمت کے لیے وہ جا رہا ہے تو پھر اس کا جہاد فی سبیل اللہ نہیں تھا. اگر وہ اپنی بہادری کا دکھانے کو جا رہا ہے تو وہ جہاد فی سبیل اللہ نہیں ہے. تو ایک تو معاملہ یہ ہے کہ وہ ہر فرد کی نیت پر ہے. بحثیت مجموعی ہم اکثریت کے حساب سے حکم لگاتے ہیں، تو اکثریت کے حوالے سے یہ جہاد حریت ہے، آزادی حاصل کرنا چاہتے ہیں ہندوستان سے، علیحدہ ہونا چاہتے ہیں. اس حوالے سے میری رائے یہی ہے جہاد حریت ہے. پاکستان کا اس میں حصہ لینا سرکاری سطح پر تو غلط ہے. وہ والا جو مولانا مودودی کی رائے تھی وہی میری رائے ہے. یا تو پاکستان الٹیمیٹم دے، جنگ کا اعلان کرے، جنگ کرے، نتیجہ اللہ کے ہاتھ ہے. اگر اللہ ہماری مدد کرے گا، اور اللہ تعالیٰ کی مدد کی ہمیں توقع نہیں ہے، اس لیے نہیں ہے کہ ہم نے اللہ کے خلاف بغاوت کر رکھی، ہم تو سودی نظام لے کر چل رہے، تو اللہ کے تو خود ہمارے خلاف اعلان جنگ ہے، تو ہم کیسے اس سے امید کر سکتے ہیں؟ لہذا ہم جرات ہی نہیں کر سکتے کہ اعلان جنگ کریں. اب عام آدمی جو یہاں سے جاتے ہیں، اپنے طور پر جاتے ہیں، تو ان کا معاملہ وہ ذاتی ہے، وہ جا سکتے ہیں. لیکن اگر حکومت کر رہی ہے تو وہ غلط کام کر رہی ہے. ادرو دین کہ اوپر سے صلح بھی ہے اور سفارت خانے بھی ہیں اور سب کچھ ہے، اور کہہ بھی رہے ہیں کہ ہمارا کوئی حصہ نہیں ہے، ہم تو صرف مورل سپورٹ دے رہے ہیں. اگر ایسا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں ہے تو غلط ہے. بس میں اتنا ہی کہہ سکتا ہوں. باقی یہ کہ حزب المجاہدین نے اگر یہ کام کیا ہے تو یہ ان کی اپنی حکمت عملی ہے. کسی وقت واقعتاً کسی جد و جہد کے اندر صلح جو ہے وہ بھی ایک وقتی مصلحت کے تحت کرنی پڑتی. حضور نے صلح کی، صلح حدیبیہ اور دم کر کی، اور مسلمانوں کا خون جو ہے اس وقت کھول رہا تھا. حضرت عمر سے ضبط بھی نہیں ہو سکا، وہ آئے بھی، کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ حضور نے فرمایا بالکل ہم حق پر ہیں، پھر ہم دب کر صلح کیوں کر رہے ہیں؟ کہ اگر ہمارا کوئی آدمی آئے گا وہاں سے بھاگ کر تو ہم واپس کرنے پر مجبور ہوں گے، اور کوئی یہاں سے آدمی بھاگ کے وہاں گیا تو وہ واپس نہیں کریں گے، تو ان ایکول ہو گیا. اور اب ہم نے احرام باندھے ہوئے ہیں عمرے کے، اور ہمیں یہیں پر احرام کھول دینا پڑے گا. لیکن حضور نے کیا، اللہ نے اسے فتح مبین قرار دیا. انا فتحنا لک فتحا مبینا. اس لیے ان کی نیتوں پر حملہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. مجھے قاضی صاحب سے اتفاق نہیں ہے، بلکہ مجھے بھارت پر ایک اتمام حجت کرنے کے لیے کہ وہ کہتا ہے کہ اگر جنگ بند یہ دہشت گردی ختم ہو جائے تو ہم بات کرنے کو تیار ہیں. تو انہوں نے اگر انہیں اس کے اوپر حجت قائم کرنے کے لیے یہ کام کیا ہے، اور آج محسوس ہو رہا ہے کہ شاید نہیں ہو سکے گا، اس لیے کہ بھارت مکر رہا ہے جو اس کی عادت تھی پرانی. ایک تو یہ کہ پاکستان کو شامل کرنے کو تیار نہیں ہے، ایک اس نے پہلے انڈیکیشن یہ دی تھی کہ ہم یہ شرط نہیں لگائیں گے کہ ود ان دی پریمسز آف دی کانسٹیٹیوشن آف انڈیا بات ہوگی، اب شاید اس کی بھی پخ لگا رہا ہے. تو نہیں ہو سکے گا، لیکن ایک انہیں دلیل اور حجت حاصل ہو جائے گی حزب المجاہدین کو کہ دیکھو ہم نے تو کوشش کی تھی کہ صلح کے ذریعے سے اور بات چیت کے ذریعے سے معاملہ طے ہو جائے، اور یہ ان کے لیے ایک بڑا پوائنٹ سکور کرنے کا ذریعہ بن جائے گا عالمی رائے عامہ کے اعتبار سے. لائیے، اچھا یہ بھی ڈاکٹر صاحب ہی آ گئے، ڈاکٹر آفتاب احمد. آپ نے فرمایا کہ اس وقت دنیا میں کہیں
صحیح اسلامی حکومت نہیں دکھا سکتے تو کیا افغانستان طالبان کی حکومت اسلام کے مطابق نہیں ہے؟ افغان حکومت طالبان کی اسلام کے مطابق ہے، لیکن اسلام کا بھی ایک ورشن جو ہے حنفی، حالانکہ اسلام صرف حنفیت کا نام تو نہیں ہے نا، جب اہل سنت بھی مانتے ہیں کہ شافعی مسلک بھی اسلام میں ہے، مالکی بھی اسلام میں ہے، اہل سنت کا ہے، حنبلی بھی ہے، پھر یہ کہ اہل حدیث کو بھی کوئی سنت سے اہل سنت سے خارج تو نہیں کر سکتا، تو جس وسعت کی ضرورت ہے، اور اسلام جو نظام قائم کرتا ہے کفالت عامہ کا وہ تو وہاں نہیں ہے. وہاں ہمارا جو وفد گیا تھا وہاں پہ انہوں نے گورنر سے بات کی، ان کا کہ کفالت وغیرہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے، رزق دینا اللہ کے ذمہ ہے، کو چوری کوئی کرے گا تو ہم کاٹیں گے، ہاتھ کاٹیں گے. تو یہ ابھی وہ کامل جو اسلامی نظام جو خلافت راشدہ کا تھا وہ ابھی نہیں آیا ہے، امید ہے. اس اعتبار سے بہرحال وہ ایک بازی لے گئے ہیں کہ شریعت انہوں نے نافذ کر دی ہے، امن و امان قائم کر دیا ہے، یہ ان کا ایک اچھا پہلو ہے. ہم ان کے لیے دعائیں بھی کرتے ہیں کہ مزید بھی تو عہد حاضر کے تقاضوں کو بھی پورا کرے، اور وہ خلافت راشدہ کی ساری برکات کہ حضرت عمر نے فرمایا تھا کتا بھی بھوکا مر گیا تو عمر جواب دے ہوگا قیامت کے دن، تو یہ ساری ذمہ داری میں جو قائد ہوتی ہے. شکیل احمد صاحب، تبلیغی جماعت نام پڑ گیا ہے، اس کے بانی نے یہ نام نہیں رکھا تھا، کی محنت سے جو افراد تیار ہو رہے ہیں ان کو اللہ کے یہاں کوئی قیمت ہے یا نہیں؟ اس محنت سے انسانوں میں تبدیلی ہو رہی ہے یا نہیں؟ یعنی جو اپنے اوپر محنت کریں ان میں تبدیلی، اگر یہ تعداد بہت بڑی تعداد میں بدل جائے تو معاشرے میں تبدیلی کیا واقع نہیں ہوگی؟ اس جماعت کے ذریعے امت جمع ہو رہی ہے یا نہیں؟ اس کے اجتماع میں دنیا میں بھر سے مسلمان جمع ہوتے ہیں یا نہیں؟ جو حج کے بعد سب سے بڑا اجتماع ہوتا ہے، بعض اوقات تو حج سے زیادہ بڑا اجتماع ہوتا ہے. حج میں تو اب 30 لاکھ 35 لاکھ کی بات نہیں رہی، ایک زمانے میں ہوئی تھی، بنگلہ دیش میں تو 30-35 لاکھ تک آدمی جمع ہوتے ہیں. دیکھیے یہ ہمارا طریقہ نہیں ہے کہ ہم دوسری جماعتوں پر اس کے طریقہ کار کے اوپر تنقید کریں. اب یہ خام خواہ کوئی صاحب جو زیادہ ہی ان کو دلچسپی ہے تبلیغی جماعت سے، وہ اسی، حالانکہ تبلیغی جماعت والے اس سے روکتے ہیں کہ اس کے اوپر بحثیں مت کرو. اب سوال کیا تو مجھے جواب دینا پڑے گا کہ تبلیغی جماعت جہاں اچھائیوں کی ترغیب دیتی ہے وہاں برائیوں سے روکتی نہیں ہے. قرآن میں تو امر بالمعروف کے ساتھ نہی عن المنکر بھی ہے، یہ دو پہیے ہیں، گاڑی اسی پر چلے گی. پھر تبلیغی جماعت نظام کی بات نہیں کرتی، افراد میں یقیناً نیکی آتی ہے، تقوی آتا ہے، عبادات اچھی ہو جاتی ہے، وضع قطع بدل جاتی ہے، داڑھی رکھ لیتا ہے آدمی، بہت اچھی بات ہے، اچھا کام ہو رہا ہے. لیکن حضور نے جماعت تیار کر کے پھر جہاد کیا تھا. یہاں اب 80 برس ہو گئے جماعت کو کام کرتے ہوئے، لاکھوں آدمی جمع ہو گئے، لیکن وہ جہاد اور قتال تو کہیں نظر نہیں آ رہا. تو یہ طریقہ وہ نہیں ہے، یہ طریقہ جو ہے یہ انقلابی نہیں ہے. حضور نے ایک ملک کے اندر انقلاب برپا کیا، پھر وہ پوری دوسری دنیا میں پھیلا. یہاں ہم جو ہیں وہ جا کر امریکہ تک میں تبلیغ تو کر رہے ہیں، لیکن کسی ایک ملک کے اندر اسلام مکمل نافذ کرنے کی ہم پوزیشن میں نہیں ہیں. یہ ہے ہمارا ان سے اختلاف ہے. اور تیسرے یہ کہ وہ قرآن کے ذریعے سے دعوت نہیں دیتے. واس بزرگوں سے سنا ہے، بزرگوں کی باتیں ہیں، حدیثیں جن میں ضعیف حدیثیں بھی، ان سے بات ہو رہی ہے، جبکہ ہم نے یہ دیکھا ہے تبشیر قرآن سے کرو، تذکیر قرآن سے کرو. اوہی الیہ ھذا القرآن لانذرکم بہ، یہ قرآن مجھ پر وحی کیا گیا تاکہ اس کے ذریعے سے خبردار کرو. واعظ ہے تو قرآن ہے. یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم، موعظہ قرآن سے بڑا کون سا ہوگا؟ تو نصیحت ہو، وعظ ہو، تبلیغ ہو، اس کا اصل مرکز و محور قرآن ہونا چاہیے. ہم نے اسی لیے دعوت رجوع القرآن کو مرکز بنایا ہوا ہے. اس کے باوجود جو لوگ بھی اس میں کام کریں اپنی نیت کے حوالے سے بہتری ہوگی، اللہ کرے گا. شہزاد خان صاحب،
جیسا کہ آپ نے فرمایا انقلابی دعوت و تبلیغی کے لیے پہلا مرحلہ قرآن کی آیات کی تعلیم ہے. سوال یہ ہے کہ اس کو کس طرح کیا جائے؟ کیا براہ راست قرآن سنایا جائے یا اس کا دماغ قبر اور حشر وغیرہ کے تذکرے سنا کر قرآن کے بیج کے لیے زرخیز کیا جائے؟ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ آج کل قرآن کے ترجمے اخبارات وغیرہ میں ہر جگہ عام ہیں مگر ہدایت عام نہیں ہو رہی. مختصراً یہ کہ قرآن سے میکسیمم بینیفٹ کس طرح حاصل کریں. دیکھیے قرآن مجید سے میکسیمم بینیفٹ اس طور سے حاصل ہوگا کہ ایک تو آپ عربی سیکھیں خود, اپنی آنکھوں سے قرآن پڑھیں, اور آپ قرآن کے معلم اور داعی بن کر کھڑے ہوں. اگر اللہ 1 کروڑ قرآن نازل کر دیتا اس سے انقلاب نہیں آتا تھا. قرآن کے ساتھ معلم آیا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم معلم مبلغ, اور انہوں نے اپنی سیرت اس کو دکھایا کہ جو کچھ قرآن میں اس پر عمل کر کے دکھایا, تب دعوت ہوتی ہے. ورنہ یہ کہ قرآن مجید جو ہے, آپ اس وقت دنیا میں اگر 600 ارب انسان بستے ہیں, 600 ارب قرآن شائع کر کے شائع, اس سے کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں. وہاں تو قرآن تھا بھی نہیں کسی کے پاس. کسی کے پاس چند سورتیں ہیں لکھی بھی, کہیں کاغذ پر ہیں, کسی کے پاس کہیں کسی کھال پر لکھی. یہ ایسا قرآن کہاں تھا وہاں؟ کسی ایک کے پاس بھی نہیں تھا. یہ قرآن تو جمع ہی ہوا ہے ما بین الدفتین, ان 2 جلدوں کے درمیان قرآن کی شکل بنی حضرت ابوبکر کے زمانے میں, حضور کے زمانے میں تو تھا ہی نہیں. تو تعلیم تبلیغ, اور اس میں سب سے پہلے مبلغ اور معلم کا کردار. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. اس شخص سے بہتر بات کس کی ہوگی جو اللہ کی طرف بلائے اور خود نیک عمل کر رہا ہو اور وہ کہے کہ میں بھی مسلمانوں میں سے ہوں. ڈاکٹر غلام علی صاحب, مسلمانوں کی موجودہ صورتحال آپ نے وضاحت فرمائی. قرآن مجید کا مسلمانوں کو علم بھی سب کو معلوم ہے, پھر اس صورتحال سے نپٹنے کے لیے جہاں مسلمان سائنس کے لحاظ سے اور علم دین کے لحاظ سے انسانی مسلمانی بندہ مومن کے اخلاق کے لحاظ سے بہت پیچھے ہیں, کیا حکمت عملی ہونی چاہیے؟ میرا خیال ہے حکمت عملی میں نے بیان کر دی ہے. قرآن کا علم کہاں ہے؟ مجھے تو آپ کو پتہ نہیں معلوم ہوگا کہ کہیں ہے. وہ علم جو عمل بھی پیدا کرتا, علم تو وہ ہوتا ہے, ورنہ معلومات ہوتی ہیں. معلومات اور ہیں, علم اور شے. علم اگر صحیح ہے تو وہ انسان کے عمل پر اثر انداز ہوتا ہے, تو وہ تو کہیں نظر نہیں آتا. اس لیے یہ کام جو ہے کرنے کا ہے. طریقہ کار محمد رسول اللہ ہی کا ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم. یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ, یہ سورہ جمعہ کا حاصل ہے, اور پھر ان کو جمع کر کے جہاد اور قتال کرنا, یہ سورہ صف کا حاصل ہے. طریقہ کار اس کے سوا اور کوئی نہیں. حبیب الرحمن صاحب, میں تنظیم اسلامی کا رکن نہیں ہمدرد ضرور ہوں, میں نے آپ کے 1 سے زائد خطابات سنے ہیں. آپ نے فرمایا میں کوشش تو کر رہا اسلامی نظام قائم ہو جائے لیکن مجھے امید نظر نہیں آتی کہ میں کامیاب ہوں گا. یہ بات سن کر میرے اندر سے آواز آتی ہے کہ ڈاکٹر صاحب کو جب معلوم نہیں ہے, جب امید نہیں ہے کامیابی کی, میں اتنا سا گناہگار انسان کیا کوشش کر سکتا ہوں؟ دیکھیے انسان کو اپنے آپ کو دھوکہ نہیں دینا چاہیے. بہت سے نبی دنیا سے گزر گئے کہ ان کے ہاتھوں کچھ عملی نتیجہ نہیں برآمد ہوا, تو ہم کس کھیت کی مولی ہیں کہ ہم اپنے آپ کو دھوکہ دیں؟ البتہ کام کرنا ہے فرض کے اعتبار سے, نماز پڑھنی ہے فرض ہے, جواب دہی کرنی ہوگی اللہ کے ہاں. حالانکہ ہماری نماز وہ صحابہ والی نماز تو نہیں ہے. کیا میں اور آپ وہ نماز پڑھ سکتے ہیں جو محمد رسول اللہ پڑھتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم؟ نہیں. لیکن نماز فرض ہے. اسی طرح اقامت دین کی جدوجہد فرض ہے, غلبہ دین کی جدوجہد فرض ہے. اب اس پر میرا آج کا موضوع یہ نہیں تھا, یہ تو سورہ صف میں نے واضح کیا تھا, یا رات میں نے تقریر کی تھی تو اس میں اس کو واضح کیا. فرض ادا کرنا ہے, چاہے امید ہو چاہے نہ ہو, کامیاب ہونے کی امید ہو چاہے نہ ہو, فرض ادا کرنا. خود حضور کا جو ہے معاملہ 10 نبوی جو ہے اس میں کوئی امید کی کرن نظر نہیں آ رہی تھی. مکے سے مایوس ہو کر طائف گئے تھے, طائف میں پتھراؤ ہوا, اور مکے میں 10 برس میں جو کچھ نہیں ہوا حضور کے ساتھ وہ طائف میں چند دنوں میں ہو گیا.
مایوس ہو کر آئے ہیں، مکے میں داخل بھی نہیں ہو سکتے، ایک کافر اور مشرک کی پناہ لے کر داخل ہوئے ہیں، مطعم بن عدی، کافر مشرک، کیونکہ ابو طالب کا انتقال ہو چکا تھا، اب وہ جو سپورٹ تھی مکے میں وہ ختم ہو چکی تھی، اس لیے طائف گئے تھے، وہاں سے خالی ہاتھ آئے، مکے میں داخل نہیں ہو سکتے، فوراً قتل کر دیے جائیں گے، مطعم بن عدی کی امان لے کر داخل، بتائیے کہاں امید تھی؟ اسی سال ایک کھڑکی کھلی، چھ افراد جو ہیں مدینے کے وہ ایمان لے آئے، اگلے سال 12، اگلے سال 75، وہ دروازہ بن گیا، وہ دار الہجرت بن گیا، اللہ کے راستے کھول دیے۔ تو ہمیں بھی اصل میں امید اس سے نہیں ہونا چاہیے کہ امید ہے لہذا کام کرنا، نہیں نہیں نہیں، فرض ہے لہذا کام کرنا ہے، یہ ہونا چاہیے، باقی مایوس بھی نہیں ہونا چاہیے، کچھ پتہ نہیں، بظاہر احوال میں کہتا ہوں مجھے کوئی آثار نظر نہیں آ رہے، کچھ پتہ نہیں، وی نیور نو وٹ از راؤنڈ دی کارنر جسے کہتے ہیں، ہماری نگاہ تو صرف سامنے دیکھ رہی ہے، فلاں گلی جو آ کر مل رہی ہے اس میں تو جو کچھ آ رہا ہے وہ تو مجھے نظر نہیں آ رہا، حضور کو تو مدینہ نظر نہیں آ رہا تھا، حضور تو طائف گئے تھے، کھڑکی کھلی مدینے سے، یہ اللہ کا فیصلہ ہوتا، لہذا اللہ کی قدرت سے کچھ بھی ہو سکتا ہے، کسی بھی وقت کو ٹرن آ سکتا ہے، کسی بھی وقت لوگوں کا رجوع ہو سکتا ہے، اللہ کی قدرت سے بعید نہیں ہے، لیکن ہم جو سوچتے ہیں وہ حالات جو بظاہر سامنے ہیں اس کے اعتبار سے وہ مایوس کن حالات ہیں۔ عبداللہ ابراہیم صاحب، آپ نے فرمایا کہ دنیا میں کہیں بھی اسلام نافذ نہیں ہے، اس زمن میں طالبان کی کوششوں کا کیا مقام ہے، اور امریکہ کے اس اعلان سے کہ دسمبر تک طالبان حکومت ختم ہو جائے گی، کیا اس سلسلے میں کوئی خصوصی ذمہ داری ہو سکتی ہے؟ طالبان کی حکومت، جیسا کہ میں نے عرض کیا، وہ میں اسے ایک سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اسلامی حکومت کے کم سے کم بنیادی تقاضے پورے کیے ہیں، فقہ حنفی بھی کوئی شریعت کے دائرے سے خارج تو نہیں ہے نا، بہرحال اس لیے فقہ حنفی نافذ کیے تو شریعت نافذ ہے، البتہ یہ کہ جو اس کا ایک مکمل نظام ہے خلافت راشدہ کا، اور اس میں جو بھی عوام کا بھی پھر اس میں حصہ ہے، مشورہ بھی ہوتا ہے، شورا بھی ہے، امرہم شورا بینہم، اس کے حوالے سے ابھی انہیں نظام بنانا ہے، ابھی نظام بنا نہیں ہے، ابھی تو وہ اس کے اندر ہیں کہ جب تک وہ شمالی اتحاد والوں سے فارغ نہیں ہو جاتے حالت جنگ ان کی مسلسل جاری ہے، اس کے بعد کوئی شکل بنے گی، اور امید ہے اللہ تعالیٰ بہتر سے بہتر کی طرف رہنمائی فرمائے گا، ان کے لیے دعا کرنا آپ کے لیے لازم ہے، میرے لیے بھی لازم ہے، جو بھی تعاون کر سکیں وہ تعاون بھی کرنا چاہیے۔ یہ کچھ خواتین کی طرف سے سوال ہے، کیا عورت اپنے گھر میں رہتے ہوئے امام کی اقتداء میں نماز ادا کر سکتی ہے جبکہ اس کے گھر سے مسجد کی اور امام اور مقتدی نظر آتے ہوں، گھر اور مسجد کے درمیان میں ایک سڑک کا فاصلہ ہے؟ یہ بڑا ایک فقہ کا مسئلہ ہے، میرے نزدیک جہاں تک میری معلومات ہیں یہ صحیح نہیں ہے، البتہ یہ ہے کہ یہ کسی مفتی صاحب سے پوچھنا چاہیے، میرے اس قول کو فتویٰ نہ سمجھا جائے۔ اور جب خواتین پر باجماعت نماز فرض نہیں ہے بلکہ ان کے اپنے گھر میں نماز ادا کرنے کو افضل قرار دیا گیا ہے، مردوں کے لیے مسجد میں اور عورتوں کے لیے گھر میں افضل ہے، تو خامخواہ یہ تکلف کر کے کوئی امام کے ساتھ جو ہے، جبکہ فصل بھی ہے سڑک بھی ہے، تو یہ تو میرے نزدیک صحیح نہیں ہے، واللہ عالم۔ آپ نے فرمایا کہ علم حاصل کرنا اس نیت سے کہ اس کے ذریعے نجات ہو اور تزکیہ ہو، بعض دفعہ اتنا تو علم حاصل کر لیتے ہیں جو عمل کے لیے کافی ہوتا ہے، مگر اکثر و بیشتر لوگوں کی ڈیمانڈ پر سندیں حاصل کرنی پڑتی ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں تعلیم دینے والا پرفیکٹ ہو، لہذا اسے اس کے لیے بھی بعض دفعہ علم حاصل کرنا پڑتا ہے تاکہ لوگوں پر حجت ہو جائے، یہ دوسری بات ہے، اصل مسئلہ اپنی نیت کا ہے، نیت جو ہے وہ دین کی خدمت ہو، آخرت کی نجات، اللہ کی محبت، اللہ کی رضا اور دین کی خدمت، یہ نہ ہو، باقی یہ کہ سند بھی ہو تو کوئی اس میں حرج نہیں ہے۔ آپ نے آج تخصص کی بات کی جس میں کتاب کو حکم کا حصہ اور حکمت کو دانائی والا حصہ، قرآنی حصہ قرار دیا ہے، اگر ابھی وقت نہ ہو تو آئندہ کسی خطبے میں اگر اس پوائنٹ کو مزید واضح کریں تو مہربانی ہوگی۔ یہ پوائنٹ میں نے پوری تفصیل کے ساتھ واضح کر دیا ہے، میری جو کتاب ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بعثت، اس میں اس آیت پر مفصل مضمون موجود ہے، اور میں نے جو رائے اس وقت ظاہر کی ہے وہ تو بدقسمتی یہ ہوئی ہے کہ دو گھنٹے میں صرف ہم 8 آیتیں پڑھ سکے، یعنی 3 آیتیں جو ہیں وہ رہ گئی ہیں، لیکن یہ کہ اس سے زیادہ تفصیل میں جانے کا اس وقت موقع نہیں تھا اور نہ اب ہے۔
محمد عمر صاحب، اگر کوئی شخص ایک مسلمان یا ایک ایسے زمانے میں پیدا ہوتا ہے جہاں اسلامی نظام مکمل قائم ہو، تو وہاں وہ صرف اسی انفرادی اسلامی ذمہ داری پوری کرے گا، اور اس کے برعکس اگر کوئی باطلانہ نظام میں پیدا ہوتا ہے تو اس کو اجتماعی اور انفرادی دونوں ذمہ داریاں پوری کرنی ہوں گی۔ تو اس کا یہ مطلب ہوا کہ جو حضرت عمر جیسے دور میں پیدا ہوئے تو وہ بڑے فائدے میں رہا، کیونکہ وہاں ایک ایسا ماحول قائم ہو جاتا ہے جہاں نیکی کرنا آسان اور برائی کرنا مشکل ہوتا ہے۔ یقیناً جو دور صحابہ میں پیدا ہوئے، جو دور خلافت راشدہ میں پیدا ہوئے، یقیناً بہتر ہوئے، یہ اللہ کا فضل ہے جو ان کو اللہ نے عطا کیا ہے۔ باقی یہ ہے کہ وہ دور آیا کیسے تھا، صحابہ کرام کی محنتوں سے، جاں فشانیوں سے، سرفروشیوں سے، جانیں دے کر، گھر بار چھوڑ کر، تب آیا تھا نا وہ دور۔ اب ان کا جو مرتبہ ہے وہ مرتبہ بعد والوں کا تو نہیں ہے نا۔ اب آپ کے لیے وہ مرتبہ حاصل کرنے کا موقع موجود ہے کہ آج کافر کفر کا غلبہ ہے، طاغوت کا غلبہ ہے، اس غلبے کے خلاف جد و جہد کیجئے، اسی شان کے ساتھ کیجئے جس شان سے صحابہ کرام نے کی تھی، تو اللہ تعالیٰ آپ کو وہ رتبہ عطا فرمائے، وہ بلندتر رتبہ ہو۔ شمس الحق صاحب، افغانستان میں جاری جہاد شرعی ہے یا نہیں، کیونکہ اس میں پاکستان ملوث ہے جبکہ پاکستان کی تمام پالیسی امریکہ کے تابع ہے، ماضی میں نصیر اللہ بابر جیسے سوشلسٹ نے منظم کرتے رہے ہیں۔ ماضی کے بارے میں تو میرا بھی گمان یہ تھا، لیکن یہ کہ جس وقت لوگوں نے اعتراض کیا تھا اس پر، تو میں نے انہیں یہ جواب دیا تھا کہ آپ اگر اس وقت یہ طالبان کے خلاف اگر یہ بات کہہ رہے ہیں تو سوال یہ کہ پہلے جو جہاد ہوا تھا وہ کس کے پیسے سے ہوا تھا؟ یہ گلبدین حکمت یار ہوں یا کوئی اور ہوں، وہ آٹھ مجاہدین گروپ یہاں تھے ساتھ، وہ پیسہ کس کا تھا؟ وہ تو پیسہ ہتھیار تو امریکہ ہی کے تھے نا۔ باقی انہوں نے یہ سمجھا کہ یہ زیادہ فنڈامنٹلسٹ قسم کے لوگ ہیں، یہ شاید کوئی جدید قسم کا اسلامی نظام لے آئیں جو ہمارے لیے زیادہ بڑا خطرہ بن جائے گا، تو پھر یہ کہ یہ جو بیچارے جو مولوی ہیں مسجد کے، ان سے زیادہ خطرہ نہیں ہے، یہ شاید سعودی عرب جیسے لوگ ہوں گے جو صرف جو ہے وہ نماز روزے ہی تک رکھیں گے معاملے کو، باقی وہ ہماری جیب میں رہیں گے۔ یہ انہیں مغالطہ تھا، جو بھی کوئی سپورٹ کی اگر کی انہوں نے، مجھے یقین سے تو معلوم نہیں، لیکن جو کہتے ہیں زبان خلق کو نقارہ خدا سمجھو، تو پاکستان کے ذریعے سے جو سپورٹ کی امریکہ نے تو وہ بھی الٹی پڑ گئی کہ یہ تو ان کے بھی باپ نکلے، یہ فنڈامنٹلی ان سے بھی زیادہ سخت ہے اور امریکہ کے ان سے بھی زیادہ بڑے دشمن ہیں، تو ان کی چالیں الٹی پڑ رہی ہیں۔ پہلے انہوں نے روس کو شکست دلانے کے لیے ان افغانوں کی مدد کی، وہ افغان پھر ایک جہاد پوری دنیا میں پھیل گیا، اس کے انڈے بچے ہی تو ہیں، جہاد افغانستان کے انڈے بچے ہیں جو کشمیر میں جہاد شروع ہوا ہے، یہ اسی کی ایکسٹینشن ہے، اسی کا فال آؤٹ ہے، اور پوری دنیا میں غلغلہ ہے، پوری دنیا سے آ گئے تھے لوگ اور پھر وہ واپس گئے ہیں اپنی اپنی جگہوں پر، وہ چچنیا ہو، وہ بوسنیا ہو، وہاں پر ہی سب جگہ پہنچے ہیں اور دنیا اس پر ڈر رہی ہے ان سے، لیکن یہ سب در حقیقت نتیجہ ہے وہ اس جہاد کا جو کہ امریکہ نے اپنا پیسہ اپنے ہتھیار دے کر کروایا تھا، اس وقت مقصد تھا روس کا ستیاناش کرنا، وہ حاصل ہو گیا لیکن یہ مصیبت گلے پڑ گئی۔ اب ان کے مقابلے میں طالبان کو اٹھایا، اب وہ مصیبت گلے پڑی ہوئی ہے۔ پہلے عمر عبد الرحمن اور اسامہ بن لادن جو ہے وہ بڑے عزیز تھے، بڑے محبوب تھے، وہ مجاہد جو ہیں ریکروٹ کر کر کے لاتے تھے تاکہ افغان جہاد کے اندر حصہ لیں، اب وہی مبغوض ہیں، وہی سب سے بڑے دشمن ہیں، ایک کا بیچارہ جو ہے وہ تو جیل میں پڑا سڑ رہا ہے امریکہ میں عمر عبد الرحمن، اور دوسرے کی جان کے در پہ ہیں وہ افغانستان میں پناہ گزی۔ تو یہ ہے کہ یہ یقیدون قیدن و عقید و قیدا، چال دنیا چل رہی ہے، ایک اللہ کی چال بھی ہے، وہ رفتہ رفتہ آ رہی ہے، اور وہ کدھر جا رہی ہے، وہ تو در حقیقت دنیا میں ایک بہت بڑا ابھی مارکا تو آنا ہے، لیکن اس کے بعد بالآخر اللہ کا دین پوری دنیا میں غالب ہوگا، ادھر جا رہی ہے بات۔ توحید یار خان صاحب، آپ کہتے ہیں کہ عنقریب دجال کی آمد آمد ہے اور یہی جنریشن انشاءاللہ اسے دیکھے گی اور وہ فوج بھی جنت میں جائے گی، تو کیا آپ کے ذہن میں تنظیم کے افراد کا کیا کردار ہوگا، اور کیا آپ تنظیم کے لوگوں کو ذہناً گھر سے نکل کر لڑنے اور حضرت عیسیٰ کی فوج میں شامل ہونے کے لیے تیار کریں گے؟ دیکھیے، اس حد تک تو میں نے نہیں کہا کہ یہی نسل دیکھے گی، میں نے کبھی نہیں کہا۔ یہ ضرور ہے کہ جو خبریں دی تھیں حضور نے مجھے، اب وہ زیادہ دور معلوم نہیں ہوتا زمانہ، حضرت مہدی کا ظہور اور عرب میں ایک خالص اسلامی حکومت کا قائم ہونا، لیکن اس کے قائم ہونے کے لیے کسی مشرقی ملک سے فوجیں جائیں گی مدد کرنے کے لیے حضرت مہدی کی، تو معلوم ہوتا کہ اس کسی اور جگہ پر اس سے پہلے قائم ہو چکا ہوگا،
اللہ کرے کہ وہ پاکستان ہو، افغانستان ہے، یہ مل کر وہ علاقہ بن جائیں کہ جہاں سے پھر فوجیں، اور ایک حدیث میں تو نام بھی افغانستان کا، افغانستان تو اس زمانے میں تھا ہی نہیں، خراسان، خراسان جو ہے اس وقت اس کا جو ہارٹ تھا وہ آج کا افغانستان ہے۔ تو یہ تو ہے، بہرحال ہر مسلمان کی یہ نیت ہونی چاہیے کہ جب وہ وقت آئے تو وہ سر سے کفن باندھ کر گھر سے نکلے، اور ظاہر بات ہے کہ اس کے لیے تو تیار ہم کر ہی رہے ہیں۔ محمد رضوان صاحب، یہودی اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے پسندیدہ چنیدہ قوم نہیں تو معاشی، مالیاتی اور سیاسی وغیرہ طور پر بنیادی اس قدر مستحکم اور باعزت کیوں ہے، جبکہ یہ سب ہے کہ یہودی کبھی بھی مستحکم نہیں ہوں گے اور بے وطن رہیں گے، اس کے برعکس یہودی فی الوقت ایک طاقت ملک کے مالک بھی بن چکے ہیں، مشیت الہی اس بارے میں کیا ہے؟ یہ بہت اہم سوال ہے، قدر مشکل بھی ہے، وضاحت طلب ہے۔ دیکھیے، یہودیوں کو ایک سہارا ملا ہے، قرآن مجید میں کہیں یہ نہیں کہا گیا کہ ان کی کوئی قوم نہیں ہوگی، کوئی وطن نہیں ہوگا، کہیں نہیں کہا گیا۔ ضربت علیہم الذلت اینما ثقفوا الا بحبل من اللہ وحبل من الناس، ان پر ذلت تھوپ دی گئی ہے مگر کہیں اللہ کی پناہ کی وجہ سے یا لوگوں کی پناہ کی وجہ سے، یہ حبل من الناس کے حوالے سے آج انہیں دنیا میں سہارا ملا ہے۔ عیسائی دنیا ہے جس نے ان کو سپورٹ کیا ہوا ہے، ان کی اپنی حیثیت کچھ بھی نہیں، یہ تو سن 73 میں ختم ہو جاتے۔ گولڈا مائر جو تھی اس وقت کی وزیر اعظم، وہ خودکشی کرنے کا فیصلہ کر چکی تھی جب سن 73 میں بار لیو لائن کراس کر لی ہے مصریوں نے، جسے یہ کہتے تھے کہ یہ تو ناممکن ہے، اس کو کوئی کراس کر ہی نہیں سکتا۔ تو مصریوں نے 1967 کی شکست کا داغ جو تھا اپنے چہرے پر سے دھو دیا تھا، بارلیو لائن کراس کی رمضان سن 73 میں، اور اس وقت جو ہے یہ خودکشی کرنے پر آمادہ ہو چکی تھی۔ وہ تو پھر امریکہ کا جو اسلحہ کا جو امبار آیا ہے وہاں پر، تو امریکہ نے شکست دی ہے پھر جو دی ہے مصر کو، وہ اسرائیل نے تو نہیں دی۔ تو اس وقت بھی قرآن مجید کے ایک لفظ کے حوالے سے ہم ان کا جو یہ بھی اس وقت کا ابال ہے، عارضی ابال ہے، یہ ابال شروع ہوا 1917 سے اور اب یہ اپنے عروج کو پہنچ رہا ہے۔ لیکن اس کی جو حکمت میرے نزدیک ہے، یہ تو اصل میں جب حضرت مسیح علیہ السلام کو انہوں نے اپنے بس پڑتے سولی پر چڑھایا تھا، چاہے اللہ نے انہیں اٹھا لیا اور سولی نہیں دیے گئے وہ، لیکن انہوں نے تو اپنے طور پر سولی پر چڑھا دیا نا، یہ عذاب الہی کے مستحق اسی وقت ہو گئے تھے، لیکن ان کو ایکسیپشن کے طور پر اللہ نے رکھا ہے۔ مجھے یہ حکمت معلوم ہوتی ہے کہ امت مسلمہ جب سزا کی مستوجب ہو جائے گی اور اس کا جو بہترین حصہ ہوگا عرب، ان کو سزا ان ملعونوں کے ہاتھوں دلوائی جائے گی، اور وہ ہو رہا ہے آج، پوری عرب قوم عیسائی ان کے سامنے سر جھکا کے کھڑی ہوئی ہے۔ سارے کے سارے جو میڈرڈ میں جا کر حاضر ہو گئے تھے، جو ایک کمرے میں برداشت نہیں کرتے تھے کہ اسرائیل کا نمائندہ بھی ہو اور ہم بھی ہو، ایک میز پر بیٹھنا تو بہت دور رہا، جا کر میڈرڈ میں سب کے سب لائن لگا کر کھڑے ہو گئے اور وہاں سے ان کی گفتگو شروع ہو گئی۔ اور جناب آپ کے شاہ حسین بھی جو فوت ہو گئے، اللہ انہیں معاف کرے، وہ بغل گیر ہوا تھا، کزنس اب یاد آ گیا، ہم تو کزنس ہیں، آپ بنو اسماعیل ہیں اور آپ بنو اسرائیل ہیں، ہم تو کزنس ہیں۔ یہ سارا کچھ ہوا کہ نہیں، یہ انتہائی ذلت ہے یا نہیں؟ جس کے ساتھ بات کرنے کو تیار نہیں تھے، آج اس کے ساتھ صلح کی گفتگو ہو رہی ہے اور تقریباً سب نے تسلیم کیا ہوا، اور جیسا کہ میں نے عرض کیا وہ دور نہیں ہے۔ اب یہ ڈیڈ لاک یروشلم پر ہو رہا ہے، اور یہ ایسا ڈیڈ لاک ہے کہ اس کا پیسج ممکن ہی نہیں، نہ یہودی پیچھے ہٹ سکتے ہیں، وہ جو فنڈامنٹلس یہودی ہے وہ حکومت کو کبھی بھی اس یروشلم کے معاہدے میں پیچھے ہٹنے نہیں دے گا، نہ عرب جو ہیں ان کو آمادہ ہونے دیں گے اس کو یاسر عرفات کو کہ وہ بالکل دستبردار ہو جائے یروشلم سے۔ یہ جو ہے امپاس جسے آپ کہتے ہیں وہ آ گیا ہے۔ اب اس کے بعد اگر کیا ہوگا، اگر 13 ستمبر کو یونی لیٹرل ڈیکلریشن کر دیتا ہے تو جنگ ہوگی، اور کوئی عجب نہیں، کتنا بڑا عذاب آئے، اور سب سے پہلے تو مسلمان عرب جو ہیں ان پر خود عرب حکمرانوں کی طرف سے عذاب آئے گا۔ پہلے تو حسنی مبارک انہیں جو ہے بھونے گا اور شافات بھونیں گے، وہ جو مسلمان نوجوان ہے جو تلملا کر اٹھے گا، جیسے کہ مسجد گرا دی گئی تھی اگر ایودھیا کی، تو مسلمان جو ہے تلملا کر اٹھے، پھر بھون دیا پولیس نے ان کو، 6,000 کے قریب جو ہے وہ بمبئی کے اندر جو ہے وہ بھون دیے گئے، ایسے ہی ہوگا۔
تو یہ حالات بہت خراب ہیں جو آ رہے ہیں، اس لیے ہم کہہ نہیں سکتے، لیکن یہ کہ جب بھی اللہ کرے گا ہمیں اس کے لیے تیاری کرنی ہے ذہناً. ایک میرے ہم نام نکل آئے ہیں، اسرار حسین صاحب، سود حرام ہے یہ ہم سب مسلمان جانتے ہیں مگر کیسے چھٹکارا حاصل کریں. دیکھیے ایک ہے انفرادی چھٹکارا حاصل کرنا، وہ تو آپ آج بھی کر سکتے ہیں. آپ نے کسی کو آپ کسی نے آپ کو پابند نہیں کیا کہ آپ بینک سے قرضہ لیں سودی، اگر آپ زیادہ پیسے نہیں ہے کھوکھا لگائیے، کھوکھا نہیں نیڑی لگائیے. بڑا تجارت کرنا جو ہے کوئی فرض عین ہے، مزدوری کیجئے، لیکن یہ سودی قرضہ مت لیجئے. جھونپڑی میں رہ سکتے جھونپڑی میں رہیے، مکان بنانا سودی قرضہ لے کر کوئی فرض تو نہیں. تو براہ راست سود سے جو ہے آدمی بچ سکتا ہے آج بھی، اگرچہ سود کا غبار میرے اندر بھی جا رہا ہے، آپ کے اندر بھی جا رہا ہے، وہ علیحدہ بات ہے، لیکن یہ کہ اجتماعی طور پر بچنے کے لیے اب بہت سی اسکیمیں دے دی گئی ہیں دنیا کے اندر، اب اس میں سے کسی پر عمل کریں، امپلیمنٹ کریں. سپریم کورٹ نے دے دی ہے، اس کے علاوہ جو ہے جو ہماری آئیڈیالوجی کونسل تھی اس نے دی تھی، پھر یہ جو انہوں نے یہ جو بد نصیب خاندان جو ہے شریف خاندان، انہوں نے بھی ایک کمیٹی بنائی تھی، اور کمیٹی نے جو ہے وہ ظفر الحق صاحب کی راجہ ظفر الحق کی سرکردگی میں وہ رپورٹ دے چکی ہے. پھر کرو بسم اللہ، کچھ تو ہوگا نا. قاری احمد علی خان صاحب، میرا سوال یہ کہ ہم جہاد کشمیر کی بات کرتے ہیں، سوال یہ کہ ہمارے ملک کیا اسلامی نظام نافذ ہے، اور کیا اسلامی ذہن کے لوگوں کی حکومت ہے، تو کیا پہلا جہاد خود پاکستانی حکومت سے نہیں کرنا چاہیے، اور اگر ہم کشمیر کے مسئلے پر انڈیا سے جھگڑا کریں گے تو کہیں انڈیا کی حکومت ہندوستانی مسلمانوں سے اس کا انتقام نہیں لے گی؟ آخر ہم نے مشرقی پاکستان آسانی سے کیوں کھو دیا؟ شاید اس وجہ تو نہیں کہ وہاں پیٹرول پیدا نہیں ہوتا. یہ تو قاری صاحب نے بہت سی باتیں اس میں جمع کر دی ہیں، اور اس میں بہت سی باتوں سے مجھے اتفاق ہے. یہ کہ ہمارا اصل فرض، پہلا فرض اس ملک میں اسلام کو نافذ کرنا ہے. حضور نے عرب سے باہر کوئی اپنا دعوت نامہ بھی نہیں بھیجا، کوئی مبلغ نہیں بھیجا، کوئی بھی سفیر نہیں بھیجا، جب تک کہ عرب میں صلح حدیبیہ ہو گئی اور اسے اللہ نے فتح مبین قرار دے دیا، تب پہلی مرتبہ آپ نے خطوط لکھے. یہ سن 6 میں صلح حدیبیہ ہوئی ہے، 12 برس مکے کے اور 18 برس تک آپ کی دعوت صرف عرب کے لیے تھی، عرب میں دین کو قائم کرنا. یہ صحیح طریقہ یہ ہے. باقی یہ کہ مسلمان دنیا میں ہیں، ان کی مدد کے لیے کوئی جانا چاہتا ہے چلا جائے، ٹھیک ہے، جذبہ ہے اس کا، وہ اپنی نیت کا پھل اللہ کے ہاں پالے گا، لیکن اس میں کوئی شک نہیں، میرا اور آپ کا پہلا فرض اس ملک میں اسلام قائم کرنا ہے. اور انشاءاللہ چند دنوں میں آپ دیکھیں گے، میں ایک اشتہار اخبارات میں شائع کر رہا ہوں تنظیم اسلامی کی جانب سے، جس میں وہ حدیث میں نے دی ہے، پاکستان کی جہادی تحریکوں کو متوجہ کیا ہے کہ حضور نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے پہلے جس امت میں بھی کسی نبی کو مبعوث کیا، اس میں سے اس کے نبی اس کے حواری یا صحابہ ہوتے تھے جو اس کی سنت کو مضبوطی سے تھامتے تھے، اس کے احکام پر عمل کرتے تھے، لیکن ہمیشہ اس کے کچھ دنوں کے بعد ایسے ناخلف لوگ آ جاتے تھے جو کہتے تھے وہ کرتے نہیں تھے، کرتے وہ تھے جس کا حکم ہی نہیں ہوا، بدعات پیدا کر دیتے تھے. فمن جاہدہم بیدہی فہو مومن، جو ایسے لوگوں کے خلاف جہاد کرے اپنے ہاتھ سے طاقت سے وہ مومن ہوگا. ومن جاہدہم بلسانہ فہو مومن، اور جو جہاد کرے گا اپنی زبان سے امر بالمعروف نہی عن المنکر وہ بھی مومن ہوگا. ومن جاہدہم بقلبہ فہو مومن، اور دل سے نفرت رکھے گا تب بھی مومن ہوگا. ولیس وراء ذلک من الایمان حبۃ خردل، اس کے بعد تو ایمان رائی کے دانے کے برابر بھی نہیں. تو اگر پاکستان کی جہادی تحریکیں جمع ہو کر پاکستان میں منکرات کے خلاف جہاد کریں، اور یہ ملک جو ہے منکرات سے پاک ہو جائے، اور اسلامی نظام یہاں نافذ ہو جائے، پھر دنیا کے اندر جو ہے جنگل کی آگ کی طرح اسلام پھیل جائے. تو یہ اشتہار انشاءاللہ جلد ہی آپ اخبار میں دیکھیں گے کہ ہم متوجہ کر رہے ہیں ان جہادی تحریکوں کے کہ اصل جہاد جو ہے وہ پاکستان میں اسلام کو قائم کرنے کے لیے. اختر حسین صاحب، جناب اسٹار صاحب، آپ جیسے عالم دین ملک میں موجود ہیں، اور اس طرح بے شمار عالم دین موجود ہیں، اس کے باوجود پاکستان میں اسلامی قانون کیوں نہیں ہے، یا آپ ایسا کوئی اقدام کیوں نہیں کرتے؟ میرے پاس جو طاقت ہے وہ شاید ابھی 2000 سے زیادہ آدمی نہیں ہے، اور وہ بھی
میرے اعتبار سے جو معیار ہونا چاہیے اقدام کے لیے اس معیار پر پورے نہیں کرتے، کیا کریں؟ تبلیغی جماعت ہے، جب ان کے ہاں 30-30 لاکھ، 20-20 لاکھ، 10-10 15-15 لاکھ، لیکن وہ بھی کہتے ہیں کہ یہ بھی ہمارے ہاں جو بھیڑ آتی ہے یہ ہماری اصل طاقت نہیں ہے. بہرحال ہمارے تو یہ میرے اندازے میں یہ ہے کہ جب تک 2 لاکھ آدمی پاکستان میں ایسا نہ ہو کہ جو اپنی جان پر، اپنی ذات پر، اپنے گھر میں دین نافذ کر چکا ہو، یہ شرط ہے سب سے کڑی، سب سے مشکل، سب سے بھاری. یہ نہیں کہ گھر میں تو پردہ نہیں ہے اور باہر چلے ہیں بے حیائی کے خلاف، سارا اپنا دھندا سود پر ہے اور چلے ہیں اسلام نافذ کرنے، یہ نہیں. اپنے ذات، اپنے گھر میں اسلام جتنا عمل کر سکتے ہیں، کسی نے آپ کو مجبور نہیں کیا کہ شرعی پردہ نافذ نہ کریں، آپ نافذ کر سکتے. کسی نے، ابھی میں نے آپ کو بتایا، آپ کو پابند نہیں کیا کہ دو اپنا کاروبار وسیع کرنے کے لیے آپ قرض لیں، کوئی نہیں، آپ چھوٹے کاروبار پر قناعت کریں. جو اپنی جان پر، اپنے ذات پر، اپنے گھر میں دین نافذ کر لیں، نمبر ایک، اور پھر ایک شخص سے سم و طاعت کی بیعت کر کے، وہ گروپ ہوں گے تو وہی ہنگاپا ہوگا جو افغانستان میں ہوا ہے. 8 گروپ تھے، وہ جب چلا گیا روس آپس میں لڑے، یہ گروپوں والی بات نہیں، آج بھی وہ گروپ جو ہے تقسیم ہو گئے کشمیر کے اندر، ایک نے صلح کر لیے باقی اس کے اوپر فتوے لگا رہے ہیں. گروپ نہیں، ایک امیر کے ساتھ بیعت ہو، پھر اقدام ہوگا، پھر چیلنج ہوگا. یہ نہیں تو خامخواہ جو ہے قبل از وقت کوئی اقدام کر دینا صحیح نہیں. اچھا حضرات، اب بہت سوالات ابھی ہیں، لیکن ظاہر بات ہے کہ اب میں بھی تھک گیا ہوں، وقت بھی ختم ہو گیا ہے، 2 بجے جماعت ہونی ہے تو اذان ہونی ہے ابھی. اب آپ حضرات جو ہے اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے، جو کچھ سنا ہے اللہ تعالیٰ اسے ہمارے دلوں میں راسخ کر دے. اللہم ارحمنا بالقرآن العظیم، اے اللہ اس قرآن عظیم کی بدولت ہم پر رحم فرما. واجعلہ لنا اماما ونورا وہدا ورحمہ، اے اللہ اس قرآن کو ہمارا امام بنا دے، ہمارے لیے روشنی بنا دے، رحمت بنا دے، ہدایت بنا دے. اللہم ربنا علمنا مما جہلنا وذکرنا مما نسینا، اللہ اے اللہ ہم جو کچھ بھول گئے ہوں اس کتاب میں سے وہ ہمیں یاد کرا دے، جو ہم واقف نہیں ہیں اس کا علم ہمیں عطا فرما دے. اے اللہ اسے ہمارے حق میں حجت بنا، دلیل بنا. واجعلہ لنا حجتا یا رب العالمین. اللہم اغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار. اللہم وفقنا لما تحب وترضى. اللہم وفقنا ان نقیم دینک المتین. اے اللہ ہمیں توفیق دے اس تیرے عطا کردہ ملک پاکستان میں نظام خلافت علی منہاج النبوت کو ہم قائم کریں، اور پھر یہ نظام خلافت علی منہاج النبوت پوری دنیا میں پھیل جائے. اللہم اغفر لنا ولی آبائنا ولی امہاتنا ولی جمیع المومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات انک سمیع مجیب الدعوات. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.